इसकी गिठा लगा तेरे घर मार दूंगा। अजय सर आपको कितना ज्यादा खौफ है? मुझे आती है, कहाँ जाता है, जान थोड़ी है। जब तक तेल है रियालों की रेल पेल, इसलिए हम ऐसा काम ही नहीं करते। इसको हमारे आस्थाने पर लेकर आए। मनु तो लग रहा जी, तो आप टिला जैन चिमड़े आया। बेहतरीन शादी करवाएंगे देखते पास। पैसे हो जाओ। ओह माय गॉश। ओ जाके टॉयलेट से मरे और लाख लाख देखते रहते। खुद मर गए। मेरा जवान ना जाते मिला ने। ओ जैन मेरे आ आ आ। ओ जैन मेरे आ आ आ आ। ओ बाबा ना ना ना। ओ बाबा ना ना। ओ जैन मेरे आ आ आ। मैं मर गए यहाँ आ। लंगड़े दी एक रग वखरी हुंदी है। ये तो आपने दो सूरतें बताई ना, कतल भी नहीं किया गया, ये बिल्कुल सही है, नहीं चढ़ाया गया, हो सकता हार्ट अटैक हो गया। नहीं, मौका दे मुर्ज़ा गुलाम अहमद ने ना नबी होने का दावा किया जी, मैं साबित कर सकता हूँ। वही वही बात। नहीं नहीं फैटलिटी। जिन जो आसेब जदा हैं, जिनके ऊपर जिन्नात सवार हो गए हैं, ये जिन्नात घुस गए हैं, तो उनमें से जिन्नात को बाहर निकालना, वो कौन सा अमल है? जिन्नात को कैसे लोगों के इज्साम से निकाला जाता है? इसके ऊपर हमारे दरमियान पीराने इज्जाम भी मौजूद हैं, अल्लामा सिद्दीकी साहब तशरीफ़ फरमाएं। इसके अलावा हमारे साथ पीर नईम शाह नक्शबंदी साहब भी मौजूद हैं, और आप जानते हैं कि पीराने निज़ाम जो है वो जिन्नात को निकालने का दावा करते हैं, क्योंकि जितने भी औलिया इकराम आए हैं उन्होंने इंसानियत की भलाई की खातिर ये काम किया है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता, ये काम होता है। लेकिन अब ये जो हमारे इस दौर के शेख तरीकत हैं, क्या इनके पास भी वो रूहानी ताकत है कि अगर कोई आसेब ज़दा इंसान इनके पास मरीज लाया जाए जिसके ऊपर जिन्नात का असर हो, तो क्या ये उसका इलाज कर सकते हैं कि नहीं? तो हम इन दोनों हजरात से भी पूछेंगे कि आप भी अपना तरीक़ा बताइए। इसके अलावा हमारे साथ मलंग बाबा मुर्तज़ा साहब भी मौजूद हैं, इनका भी दावा है कि ये भी जिन्नात को बाहर निकाल देते हैं, कश लगाते हैं, धुआं छोड़ते हैं, उससे धुनी देते हैं, और इनका दावा है कि ये भी जिन्नात निकालने में महारत रखते हैं जी। अब हम पूछेंगे ये इन लोगों से कि भाई पीर अल्लामा सिद्दीकी साहब, जो आप ये इंसानियत की खिदमत करते हैं, जिन्नात निकालते हैं, आसेब ज़दा मरीजों का इलाज करते हैं, तो क्या आप ये फ़ी सबीलिल्लाह करते हैं या आपका कोई इसके मुआवजा भी लेते हैं, कोई फीस वगैरह भी है? ये भी हम इनसे पूछेंगे, मलंग बाबा से भी पूछेंगे हम। और फिर इसके साथ साथ हम मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के जो उलमा यहाँ मौजूद हैं उनसे भी सवाल करेंगे कि ये तावीज़ गंडा, ये टोना जादू, और ये आसेब, और ये जिन्नात का सवार हो जाना, क्या इन चीज़ों के ऊपर आप लोगों का बिलीव है, आप बिलीव करते हैं या नहीं करते हैं? बरेलवी फ़िरका है, वहाँ भी फ़िरका है, और हमारे यहाँ कादियानी फ़िरके की भी नुमाइंदगी हो रही है, और अहल तशय्यो भी मौजूद हैं, इनसे भी हम पूछेंगे। तो सबसे पहले तो मैं दावा दूंगा जनाब पीर अल्लामा सिद्दीकी साहब को कि आप ये बताइए कि क्या ये तावीज़ गंडा जादू टोना
اس چیز کی کوئی حقیقت ہے؟ اور کیا اس میں بھی کوئی حقیقت ہے کہ جن کسی کے اوپر سوار ہو جاتا ہے اور وہ آل فال بکتا ہے؟ جس طرح ابھی ہمارے سامنے ہمارے یہاں پر ایک مریض آیا ہوا ہے اور اس مریض کے اوپر جو ہے جنات کا سایہ ہے۔ اچھا، اب مجھے لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ کر رہا ہے، آپ مجھے بتائیں کہ کیا واقعی اس کے اوپر جن ہے یا ڈرامے بازی ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کرسی پہ بٹھا دو۔ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس کی پہلے حالت دیکھیں علامہ صاحب جی، ذرا اسے پوچھیں کوئی سوال جواب۔ جن تو ہے، بالوں کو ذرا کیا سن کے آپ کا بولی آئے گا، آپ کے کابلی آئے گا۔ سنا ہے جو کرتے ہیں، سچ آپ نے فرمایا ہے، یہ بالکل حقیقت ہے کہ جن ہے۔ ہاں جی، احتیاط ہے، بال بہت چھوٹے ہیں، ذرا خطرہ ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ نے سچ کہا، جنات آ جاتے ہیں اور جنات انسان کو پاگل بنا سکتے ہیں، قرآن میں بھی ہے یہ بات۔ اور یہ تو ہمارے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، لیکن سنا ہے اگر آپ نہیں نکال سکتے تو آپ کے اوپر چڑھ جائیں گے یہ تو۔ علامہ صاحب آپ پہلے اس کی تشریح فرما دیں۔ بالکل، اس کی تشریح ضروری ہے۔ مریض کو بیٹھے رہنے دیں وہاں پر، یہ جو بھی کر رہا ہے کرنے دیں۔ اس کو اچھا جا نہیں سکتا، یہ بیٹھا رہے گا۔ ہاں ٹھیک ہے، سب سے پہلی بات تو یہی ہے جو آپ نے فرمائی ہے کہ بتانا یہ ضروری ہے لوگوں کو کہ جنات جو ہیں وہ انسانی جسم کے اندر آ جاتے ہیں۔ اکثر لوگ جو ہے وہ احتیاط تو رکھتے نہیں ہیں، ناپاک بھی رہتے ہیں، ان کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے جی۔ اور قرآن کی روح سے بھی یہ ثابت ہے، اولیاء اللہ نے بھی ایسا کیا، حضور کے زمانے میں بھی ایسا ہوتا رہا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج کے دور میں یہ بزنس بنا ہوا ہے۔ حضور کے زمانے میں کسی پر جن آیا تھا؟ حضور کے زمانے میں بے شمار جنات لوگوں پر آتے تھے، مشہور تھا کہ کاہن اور ساحر جو ہیں، ہاں یہ تو مشہور تھا، حضور کے زمانے میں ہوا کرتے تھے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اس بات سے بہت زیادہ خائف رہتے تھے، جب آپ کے دور میں یہ چیزیں بہت زیادہ تھیں، جب آپ پر وحی بھی نازل ہوئی تو یہی تذکرہ اس میں بھی ہے کہ آپ کو یہ خوف بھی لائق ہوا تھا کہ یہ جبرائیل جو ظاہر ہوا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی جن نہ ہو۔ ہاں تو یہ بات تو بڑی مشہور ہے۔ دوسرا یہ کہ کالے علم والے جو ہیں وہ اس بارے میں بھی ہمارے علماء بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی جانتے ہیں کہ جیسے یہ اب یہ مریض حاضر ہے، اس کے اندر جو جن آیا ہوا ہے، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ عامل تو یہ بھی کر رہے ہیں آج کل کہ وہ اپنی طرف سے بھی ایسے جنات انہوں نے پالے ہوئے ہیں کہ اگر کسی کو انہوں نے پیسہ کسی سے نکلوانا ہے تو اس کی طرف جن بھیج دیتے ہیں، اور پھر اس کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ بھائی 40 دن تک اس کو کسی طریقے سے یعنی تڑپانا ہے، تکلیف دینی ہے، پھر وہ خود ہی جن بتاتا ہے کہ بھائی میں چلا جاؤں گا فلاں عامل کے پاس جاؤ، تو پھر اسی عامل کے پاس وہ جن کہتا ہے کہ میں وہاں پر اگر حاضری دو گے تو میں چلا جاؤں گا۔ اس طرح کئی عاملوں نے یہ بزنس بھی بنایا ہوا ہے کہ وہ اپنے ہی پاس بلانے کے لیے ایسے جنات کو بھیجتے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جنات کا آنا بالکل یہ ایسا ہوتا ہے؟ بالکل بالکل، یہ کوئی ڈرامہ نہیں ہے، ڈرامہ نہیں ہے۔ ندوی صاحب آپ کا کیا گمان ہے اس بارے میں، آپ کا عقیدہ کیا کہتا ہے؟ جی مجھے نہیں لگتا کہ اس میں جن وغیرہ ہے، مجھے تو لگتا ہے یہ بینک کرپٹ ہے کوئی، یعنی بندہ اس کے اوپر چڑھے گا پتا چلے گا، ماننے والے لا حول ولا قوۃ الا بالله، نہیں مانتے۔ ٹھیک ہے، لیکن قرآن مجید میں سورہ جن ہے، جن کا ذکر تو آیا ہے نا؟ جی جی، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھی بنایا ہے، جنات کو بھی بنایا ہے، تو پھر آپ انکار کیسے کر سکتے ہیں کہ کوئی جن وغیرہ نہیں ہوتا ہے؟ جنات ہوں گے، لیکن یعنی بندے کے اندر کیسے داخل ہو سکتا ہے جن؟ بصیرت ہی نہیں ہے وہ دیکھنے، بندے کے اندر کیسے داخل ہو جائے گا؟ وہ تو بینک کرپٹ لگتا ہے مجھے، کوئی بندہ یعنی ڈیفالٹر ہے کوئی، بس اپنے آپ کو ذرا بچانے کے لیے میرا خیال ایسا کر رہا ہے۔ جن ابھی آئے گا نا حاضر، اس کو کریں گے ابھی، پھر دیکھیں آپ۔ عیسیٰ علیہ السلام بدروئے نکالا کرتے تھے، یہ تو پتا ہے نا آپ کو، حدیث میں آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بدروئے نکالا کرتے تھے۔ جی گستیاں تو نکالتے تھے نا جی، جی خامہ خائیں کہ اس زمانے میں ہوں گی، آج کل تو مجھے نہیں لگتا یعنی کہ۔ سورہ جن میں ذکر ہے اس بات کا کہ انسان جنات ہیں، اس سے کوئی انکار نہیں ہے، جنات کی مخلوق ہے انسانوں کی طرح، جنات کی بھی مخلوق۔ کہاں رہتی ہے وہ معلوم ہے آپ کو؟
ان کا اپنا علاقہ ہے جی، کوکاف ہے، سنا ہے کہ وہاں رہتی ہے وہ، تو ان کا اپنا شہر ہے اپنے۔ یہاں ہمارے آگے پیچھے کوئی جن نہیں گھومتا؟ ہمیں تو کبھی نظر نہیں آیا جن۔ تو کوئی کاف میں نظر آتا ہے آپ کو؟ نہیں، سنا ہے، ہمارا جانا نہیں ہوا وہاں پہ۔ ان کے پاس وہ علم ہی نہیں ہے۔ اچھا، اس کو جاننے کا کوئی علم ہے کیا نقشبندی صاحب؟ وہ عوامل ہیں، وہ قرآنی چیزیں ہیں، جب ڈال دیا اس لیے ابھی اس پر جو ہے نا جن آیا ہوا ہے۔ آیا ہوا ہے اس پہ؟ بالکل جن آیا ہوا ہے، اور اس پہ جن نے اس کو قبضہ کیا ہوا ہے۔ سیکورٹی والے ذرا اس کا یہ دوپٹہ تو ہٹانا جن کا۔ وہ بابا جی اپنا کوئی بزنس وغیرہ ہے میرا خیال ان کا کوئی۔ بھائی کسی کے اوپر طنز اور کنایہ نہ کریں، ہر آدمی کا ہم نقطہ نظر لینے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جی جی بالکل، ٹھیک ہے نا؟ آپ اپنا نقطہ نظر دے رہے ہیں، وہ اپنا نقطہ نظر دے رہے ہیں، سب کو اپنا نقطہ نظر دینا چاہیے۔ آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے تو ٹھیک ہے، آپ کی مرضی ہے، لیکن سب اپنا جو ہے نقطہ نظر بیان کر سکتے ہیں۔ جی، آپ کیا فرما رہے تھے؟ میں یہی عرض کر رہا تھا کہ جو ہمارے پیر طریقت نے جو ابھی کر رہے تھے بالکل صحیح تھا، اور اس پر ہے جن، یقیناً اس پر ہے۔ اس کی یہ حالت دیکھ کے بتا، اس کی آنکھوں کو دیکھیں، دکھانا بھائی اس کا چہرہ اوپر کرنا ذرا، اس کی دیکھیں، اسے کسی عام انسان کا کیا ہو سکتا ہے اس حالت میں؟ کیا یہ جو اس کی حالت ہے اس سے پتا چل رہا ہے؟ کلوز اپ کرنا، اس کی آنکھوں سے پتا چل رہا ہے؟ اس کی آنکھوں میں جو ہے نا وہ بالکل آج پی رکھی ہے اس نے، میرا خیال زور سے زیادہ پی لی۔ بابا جی آپ اپنے پیسے بٹورنے کے چکر میں، پیسے بٹورنے کے چکر میں آپ یعنی کسٹمر والی بات آپ کو حاضر کریں گے نا، دکانیں بنائی ہوئی ہیں۔ کیا آپ جن نکالنے کے پیسے لیتے ہیں؟ پیسے لیتے ہیں جی۔ بھائی جب یہ کہہ رہے ہیں پیسے نہیں لیتے تو پھر پیسے بٹورنے کی بات کہاں ہوئی؟ بس عام طور پہ سامنے نہیں آنے دیتے، خود مانگتے نہیں ہیں، خود ہی دے دو۔ یہ ایسی بات نہیں ہے، جنوں کی کچھ شرائط ہوتی ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کو یہ نذرانے چاہیے، تو یعنی ایک کالی بھیڑ ہو، کالی چیز ان کی نذرانے چاہیے، کالی بھیڑ بھیڑ ہو، یہ کالی بھیڑ کا جنت کیا کریں گے؟ بس وہ کہتے ہیں اس کو قربانی دو، اس کا خون ہم پیئیں گے، اس کے بعد ہم چلے جائیں گے۔ بابا جی آپ خود لگتا ہے بابا بھیڑ لیتے ہیں اور وہ خود گھر لے جاتے ہیں، خود جا کے کھا جاتے ہیں۔ بھائی یہ ضروری ہے، یہ کالے بکروں کا ضروری ہوتا ہے، پانچ جمعراتوں کے کالے بکرا، ان کو بھیٹ جانا پڑتا ہے، بھیٹ دینا پڑتی ہے تب جنات کو نکالنے کے لیے۔ جنات کو نکالنے کے لیے کالا کالا بکرا جو ہے وہ پانچ جمعرات میں چاہیے ہوتا ہے۔ اچھا کیوں؟ اس کا خون جو ہے وہ اس کا خون پانچ جمعرات تک پیتا ہے، صرف جمعرات کو پیتا ہے؟ جمعرات کو ہم ذبح کرتے ہیں تاکہ وہ پیے۔ کوئی نہ کوئی شکار آیا رہتا ہے جی، پیر صاحب کے ہاں روزانہ گوشت اسی لیے پکتا، آج یہ بات سامنے آئی ہے۔ اچھا، او مائی گاش، ملنگ بابا آپ کا سنا سنا بڑے جن نکالتے ہیں، کوئی دکھائے نا ہمیں کیا ہے؟ ہاں بالکل، اس کو حاضر کریں گے۔ جاؤ بابا جی، تم بھی اپنی دکانداری چمکاؤ۔ نہیں بابا جی کی بڑی شور سنی ہے، سنا ہے جن نکالتے ہیں، لیکن کوئی دکھائے نا پتہ بھی چلے۔ ہاں کچھ دکھائے نا بھائی، کر کے دکھائے نا۔ ویسے تو آپ بڑے حق ہو کے نعرے لگاتے ہیں، دم مارو دم، کچھ نہیں بابا جی کے پاس کچھ۔ اللہ لکھپر جی کا گٹکو تن منوارے، لکھپر بھی کا گٹکو تن منوارے، اے جن اے جن، لکھپر بھی کا گٹکو تن منوارے، اے جن حاضر ہو، اے جن حاضر ہو، چل جی لکھنا رے، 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 آنے دو جن کو، جن کو آنے دو بھائی، جن کو آنے دو۔ او بابا نو کے بے عزت کرنا سے بلایا ہی آ رہا کہ نہیں تو؟ اوئے گوگل جن، اس کے اندر ہے گوگل جن، گوگل جن ہے اس کے اندر، ابھی حاضر ہوگا یہ۔ اوے گوگل جن حاضر ہو بابا، دیکھنا لینا یہ آپ کے اوپر نہ چڑھ جائے کہیں، اس سے یہ آنے والا ہے بھائی، اب پوچھو تم۔ نہیں آپ کا بڑی شور سنیے، آپ نکال کے کیا آپ دیکھنا چاہیں گے جن کو؟ بالکل دیکھنا چاہیں گے، آپ دکھائیں، دیکھنا چاہنا ہے بالکل، لیکن ڈر جائیں گے آپ۔ نہیں نہیں آپ دکھائیں، ہم ڈرنے والے کہاں ہیں، دیکھ لیں کوئی دکھائیں، بعد میں یہ نہیں ہو کہ آپ کی شٹ نکل رہا ہے۔ نہیں نہیں دکھائیں دکھائیں آپ، بابا جی ان سے پوچھیں، انہوں نے پیمپر بند ہے۔ ہاں جی بعد میں نہیں کہنا، نہیں ضرورت نہیں ہے نا ہمیں۔ چلو جی میں بلانے لگا ہوں، جس کو حاضر کرنے لگا ہوں، اب عمل ہو گیا پورا، میں آ رہا ہوں ادھر، سنبھال کے بیٹھو بھائی، دل سے مجھے تماشا دیکھو جی، کوئی جن ون نہیں ہے، بس یہ سب ملے ہوئے ہیں۔ ابھی مولوی صاحب آپ کو پتہ نہیں ہے، جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، جن کا دم نکل رہا ہے، دم نکالو اس کا۔ او بابا نا نا نا، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ،
ملنگ بابا جن کا نام تو پوچھو. اس جن تیرا نام کیا ہے بھائی بول. ایڑی نام ہے میرا. ایڑی نام ہے تبھی ایڑا ہے. یہ ان سے پوچھو یہ مان نہیں رہے تھے. ادھر جا آدم بو. آ گیا بھی آدم بو. آدم بو اس میں ہاں بھائی آدم بیٹھے بو آ رہی ہے. بو آ رہی ہے لگتا پھر چٹ نکل گئی. میں کیا سی نا کمپنی پتا. چلو نہا کے آپ تو گوگل جن کنٹرول کنٹرول دس کے تو منڈے دے اندر کدوں دا ہے شاباش بول بابا. تو کے تھتا میں اوئے بابے دی بےزتی نہیں کر. اوئے اگر بےزتی کرے گا تو بابا تین جلا کے سوا کر دے گا ہی. بول جلدی. صرف بابا دے قابو چاہتا میں. آ گیا بھائی کنٹرول چ. آ گیا. مینو روزانہ نیاری کھلاندا وے. نیاری نہیں کھلاندا تے میں بابے نو پوچھدا ہی نا. ملی بھگت ہے. شاباش ملی بھگت ہے. ملی بھگت ہے. انہی کا بھیجا ہوا لگ رہا بھائی. ملی بھگت بھائی. اب تو کب جائے گا چھوڑ کے اس کو بچے کو بتا. اگر نہیں تو جائے گا تو تجھے بوتل میں بند کر دوں گا میں. کیا قربانی چاہتا ہے؟ کیا چاہتا ہے جانے سے پہلے؟ کیا لے گا؟ کیا چاہتا؟ 2.5 لیٹر والی بوتل لے آئی. لیٹر والی بوتل میرا سا کوٹ دے. اوئے کیسا شرابی جن ہے. وہ جن بھی شرابی نہیں کرتا. 2.5 لیٹر دی نہیں ملے گی تینوں. اس تو بھی چھوٹی ملے گی. نہیں بابا. او جن میرے آ ہوں دس کتوں جانا ہے تو چھڈ کے جائیں گا کہ تینوں جلا کے تینوں جڑا بوتل بسم کر کے سٹ دینا ہے. بابا میں نہیں جانا. تینوں جانا پے گا. نہیں جانا میں. چل بلالا جڑے ہے تیرے. میں سارے اپنے کو کاف نے بلا لواں گا جنہاں نو. چل بلا آ جاؤ سارے. اور تو بلا تو اور تو بلا تو چھیلا چھلال تو او فا آ گیا. چل تابو میں آ گیا. آجا آجا شاباش. چل چھوڑ چھڑ دے بچے نو. نکل ادھر. چھڑ دے چھڑ دے. نہیں چھڑنا. چھڑنا پے گا. بلا لے جنہیں بلانا ہے. بابا لگتا ہے آپ کے قابو آنے والا نہیں ہے یہ. بابا جی کچھ کھلا پلاؤ اس کو. کپیلا بڑا ہے میرے لگدا جے مینوں جڑا ہے ہاتھ جی نہیں آنا ہے. میری ہو گئی بس تے ہن کوئی اور کرے. پورا کپیلا آ گیا اس کا. بس ہو گئی. میں نہیں انہوں کر سکتا جی. سوری بابا جی آجو. ذہنی مریض ہے انہوں کوئی جینوئن نہیں ہے. اب ہم چلتے ہیں امجد حسین رضوی صاحب کے پاس. آپ اپنے مسلک کے حوالے سے بتائیے کہ کیا آپ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ جنات وغیرہ کا اثر ہوتا ہے، سایہ ہوتا ہے، آسیب ہوتا ہے؟ نحمد و نصلی علی رسول الکریم. مسلک حق مسلک اہل سنت اس بات کے اوپر مکمل اور کامل یقین رکھتے ہیں کہ جنات کا وجود ہے. قرآن اور حدیث سے یہ بات ثابت ہے. سورہ جن کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے. سورہ جن کے علاوہ بھی اس بات کا تذکرہ جو ہے سورہ ناس کے اندر بھی ملتا ہے. جو اور سورہ ناس کے علاوہ بھی اس بات کا تذکرہ حضرت جس طریقے سے قرآن مجید میں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ لوگوں کے جسم سے بدروحیں نکالا کرتے تھے. احادیث مبارکہ میں بھی اس بات کا تذکرہ ملتا ہے کہ بہت سارے جنات ایسے تھے جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حاضر ہوا کرتے تھے اور حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر مشرف با اسلام ہوئے اور حضور
کے ہاتھ کے اوپر اسلام لے کر آئے. جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر بچہ جو اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک شیطان جن بھی پیدا ہوتا ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا؟ حضور نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی وہ شیطان جن پیدا ہوا تھا لیکن میری صحبت میں رہ کر وہ مسلمان ہو گیا, پاک اور صاف ہو گیا. تو قرآن اور حدیث کی روشنی کے اندر مسلک حق مسلک اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ کے ماننے والوں کا سب کا اس بات پر کامل یقین ہے کہ اس دنیا میں اس جہاں کے اندر جہاں پر اللہ نے اپنی مخلوق انسان کو آباد کیا وہاں پر جن فرشتے اور دیگر مخلوق بھی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اور جنات کے ذریعے سے لوگوں کو فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں اور جنات کے ذریعے سے لوگوں کو نقصان بھی پہنچایا جاتا ہے. یعنی کہ جنات مسلمان بھی ہوتے ہیں اور جنات غیر مسلم ہندو اور دیگر مذاہب کے بھی ہوتے ہیں, شریر جن بھی ہوتے ہیں اور شیطان جن بھی ہوتے ہیں. تو اس بات کے اوپر ہمارا کامل یقین اور ایمان ہے کہ وہ انسان کے اندر گھس کر انسان کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں اور پہنچاتے ہیں. لیکن یہ جو بزنس بنا ہوا ہے آج کل جنات کے نام کے, اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جنات نکالنے کے نام کے اوپر جو کاروبار شروع ہوا ہوا ہے, لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے, عزتیں لوٹی جا رہی ہیں, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بالکل, یہ ایک ہمارا المیہ ہے, ہماری قوم کا, ہماری ملت کا, پاکستان میں بسنے والے لوگوں کا, کم علمی کم فہمی جہالت کی بنا کے اوپر کہ جب ان کو کوئی بیماری لاحق ہو جاتی ہے تو وہ اس بیماری یا اس پریشانی کا علاج جو ہے براہ راست عامل بابا فقیر اور سٹے بازوں کی طرف جا کر لگاتے ہیں. وہ اس بات کے اوپر غور فکر نہیں کرتے کہ یہ پریشانی یا بیماری جو ان پر ہوئی ہے اس کی وجوہات کیا ہیں, شریعت پر عمل نہ کیا کرنا؟ اس بیماری کی وجہ جنات ہیں یا اس بیماری کی وجہ کوئی جسمانی عارضہ ہے. اگر ہمارے لوگوں کے اندر قرآن حدیث اور سنتوں کا علم ہو تو یقیناً وہ اس بات کی تمیز کر سکتے ہیں کہ بیماری جو ہے یہ جن کی طرف سے ہے یا پھر کوئی ہماری اپنی غلطی یا کسی اور وجہ سے ہے. لیکن اس کم علمی کی وجہ سے لوگوں کو موقع ملتا ہے, لوگ جو ہیں پھر اپنے پیسے کمانے کے لیے اپنے دام فریب کے اندر اس طرح کے غریب لوگوں کو پھنسا لیتے ہیں جو کہ شریعتاً بالکل غلط ہے اور ہم اس بات کی پرزور مذمت کرتے ہیں. تو شریعت کے علم سے کیوں نہیں آپ لوگ ان کا علاج کرتے جو لوگوں کو جانا پڑتا ہے بے عمل لوگوں کی طرف؟ بالکل, شریعت کے مطابق حضرت صاحب کے پاس اگر کسی شخص کے پاس جن وغیرہ ہے تو حضرت صاحب جو ہیں ہمارے اس کو تعویذ بھی لکھ کر دیتے ہیں اور 7 مرتبہ سورہ والناس پڑھ کر اس پر دم بھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ بس آپ خاموش ہو جائیے, حضرت صاحب کو بھیجیے اپنے نکال کے دکھاؤ جن. حضرت صاحب تو منو آپ بڑے جن لگتے ہیں. دھیان میرا بچہ, میرا مدنی منا, صحیح ہے کچھ بھی نہیں ہے, ٹینشن ہو رہی ہے اس کو, اس کی ساری مدنی منہ کو چھوڑ کے چلے گئے. ادھر دائیں جانب آنا چاہیے تھا آپ کو, آپ غلطی سے بائیں جانب چلے گئے تھے. ادھر آیا, ادھر مدینے کی مدنی مدنی پھول ڈالے اس کے اوپر. ذرا ہم نے اسار باندھا ہوا, آپ اس کی فکر نہیں کرے, ہم اس کو چھو نہیں رہے اسی لیے. نہیں ابھی میں ہاتھ نہیں لگا سکتا نا, ذرا عمل کر رہا ہوں, آپ ذرا کریں اس کے اوپر. مدنی منا ہے اس کا طریقہ, یہ نا کہ ایک سے ایک مرتبہ نا لا الہ الا اللہ اس پہ پڑھ کے پھونکو. کتنی دفعہ؟ ایک سے ایک مرتبہ. صلی علی النبی کر دے, صلی علی النبی, صلی علی النبی. سورہ فلق ہے نا 11 مرتبہ ہے نا اس کا, وہ ایک گٹار نا ریشمی سلسلے کے پاؤں تک کی ڈوری لو ریشمی, اس کی ڈبل کرو پھر اس کی ڈبل کرو پھر اس کی گٹار لگا. حضرت صاحب آپ کو اتنا زیادہ خوف ہے, مجھے آدمی میں کہاں جاتا ہے, جان تھوڑی ہے میرے, جان تو دیکھ کیسے. آپ کے بابو نہیں آنے والا, یہ پورا قبیلہ ہے. نہیں میں نے اپنی جو ہے لگا دیا, کوشش کر چکے ہیں جن نکالنے کی, کامیابی ہوئے, اس کا قبیلہ آ گیا ہے پورا. پھر عداوت اسلامی کے امیر اہل سنت اور نام نہاد شیخ طریقت مولانا الماس قادری نے بھی بڑی کوشش کی ہے جن کو نکالنے کی, لیکن کامیاب نہیں ہوئے. اب ہم پیر نعیم شاہ بخاری کو دعوت دیتے ہیں.
کہ وہ بھی تباہ آزمائی کریں اور نکال کے دکھائیں جن. یہ ایک ہفتے میں ٹھیک ہو سکتے ہیں, ان کے اوپر کوئی جنوین نہیں. ہمارے مدرسے میں آئے, ہمارے مدرسے میں آئے, ملے گا مدرسے میں آئے, وہاں آپ کے ان کو حافظ بنائیں گے. بچوں کی عزت محفوظ نہیں ہوتی, ان کو حافظ بنائیں گے. ان کا جنوین کوئی نہیں ہے, بس جنات سے بھی زیادہ خطرہ آپ کے مدرسے. یہ شریعت پہ عمل پیرا ہوں گے, وہاں بھی نقصان پہنچا رہا جتنا آپ لوگ نقصان پہنچا رہے ہیں بچوں کو. تو آپ بڑا باپ بھی جن ہے, چلو بخاری صاحب ذرا سکھا دیں گا. آج تو کوئی کرامت ہو جائے بخاری صاحب, ذرا سنبھل کے بخاری صاحب, دیکھ کے ذرا جھٹکا بہت زوردار لگے گا, سنبھل کے. بابا جی دے بڑیا کو کوئی پیسہ نہیں ہے. آپ خاموش رہو, اس سارا جی اس میں مخل ہو جاؤ گے, تمہارے پر چڑھ جائے گا. اس وقت سے ڈرو جو تمہارا گلا دبائے گا آ کے. وہ لاہور تو اس وقت نکلے گی نہیں آپ کے منہ سے. کام کرنے دو. یہ پرسوں مجھے کہہ رہے تھے پانچ بندوں کی طرف جن نکالنے کے پیسے ہیں, وہ بھاگ کے دیے ہی نہیں انہوں نے. بھائی صاحب اس طرف رہے, دائیں جانے پہ, دائیں جانے پہ. خاموش. تو اس میں بچے میں کیوں آیا ہے؟ تو مرد ہے یا عورت ہے؟ یہ بھی یہاں بھی عورتیں تلاش کر رہی ہیں. عورت ہے تو. میں ٹو ان ون ہوں. بابا جی کی آنکھوں نے پہچان دیا, اس میں بھی عورت ہے. بالکل. آپ اگر ایک منٹ اگر خاموش نہیں رہو گے تو آپ کو بھی جلا دوں گا میں. ایک منٹ کنڈے دو مجھے. اسی لیے ہم ایسا کوئی کام ہی نہیں کرتے. جب کہتا ہوں کہ اس مولوی کو بٹھا دیں تاکہ ہمارا عمل پیل ہے, جب تک تیل ہے ریالوں کی ریل پیل ہے, اس لیے ہم ایسا کام ہی نہیں کرتے. مرد ہے یا عورت ہے منہ پر اٹھا. میں عورت ہوں. تو اس میں کیوں آیا ہے اس بچے میں؟ آئی ہے یا آیا ہے؟ یہ ٹھمکے لگا کے چلتا تھا. اچھا اس لیے تو آئی ہے. تو اب کیا کرنا ہے تجھے اس کے ساتھ؟ میں نے اس کو بولا تھا ٹھمکے نہ لگا, کوئی نمک سمجھ کے چکھ لے گا. پاگل ہے یار, پاگل ہے, آپ کا موقع ملے گا. جنوین کوئی نہیں ہے. تو نجی صاحب پاگل کا علاج آپ ہی کر دو. بس ہمارے پاس آئے مدرسے میں, کچھ دن رہے سب ٹھیک ہو جائے. یہاں پہ کریں نا, تو آپ کچھ کریں گے نہیں وہاں مدرسے میں. تو آپ نے صدر سواگر کو بھی بلایا تھا. اس کے علاوہ جو لوگ لے کر آئے ہیں اس کو ہمارے آستانے پر لے کر آئے اور کیا کریں, کیا کرے اور کیا نہیں کر سکتا. تمہیں جانی نہیں ہے, آستانے پہ آؤ اور کم سے کم ہمیں سات جمعراتیں جو ہیں, سات جمعراتیں جو ہیں بکرا جائے. وہ بکرے ایک چاہیے, بکرا چاہیے, سات بکرے سات جمعراتوں کو لے کر آئے, ان کا ہم جو ہے ان کو ذبح کریں گے, اس کو قربانی دیں گے. تو یہ کہتا ہے کہ جب ہی جاؤں گا میں, جب بکرے کی قربانی ہر جمعرات کو مجھے دی جائے گی. سات ہفتوں میں صاحب غریب آدمی ہے, وہ کہاں بکرے دے گا؟ آپ قرض کھائیں, کیوں بزنس کر رہے ہیں؟ میں نے کہاں سے لے کے آئے گا کوئی پیار؟ میں ایک میں اللہ کے نام پر کر رہا ہوں, بکرے لے آئیں, خود بکرے لا کے دے دیں مجھے. بکرے فری میں تھوڑے جاتے ہیں. اللہ نے بکرے مانگے ہیں قربانی کے دنوں میں, وہ بکرے سارے جمع کر کے ٹرک بھر کے لے کے بیچتے ہیں قربانی کے لیے. بکرا کتنے دانت آپ کے ہیں؟ اتنے ہی ہونے چاہیے کم سے کم. اگر کسی کے پاس بکرا نہ ہو تو مرغے لے آئے. ہاں مرغی بھی چل سکتی ہے, کیونکہ وہ بھی کالی ہونی چاہیے, علاج لمبا ہو جائے, کالی ہونی چاہیے. اگر کوئی کالی ہو گوشت لال ہی ہوتا ہے. اگر مرغی کڑک ہو کام چلے گا؟ کیا چیز ہو؟ اگر مرغی کڑک ہو تو کام چلے گا. آپ کو پتا ہوگا کڑک لائیں جیسے بھی لائیں, لے آئے مگر. انڈے بھی کھاتے شوق سے, کوئی بات نہیں. کام چڑکا لائے یہ بخاری صاحب, بخاری صاحب وہ لے کر آ جائیں. چڑے چڑے سر ایک منٹ رکے, اس کو ہمارے آستانے پہ لے کر آئے اور ہمارا جو آستانے پر باقاعدہ یہ ٹھیک ہو جائے گا. کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. دکھا رہا دانت, دکھا آپ نے. ہاں بالکل صحیح ہے, صحیح ہو جائے گا ٹھیک. ابھی دانت خراب نہیں. بخاری صاحب بھول گئے ہو؟ وہ تو پہلے بھی چھیڑا تھا. سروجا نیچے نہیں ہوگا, تباہ کر دوں گا میں. ہمارے قبیلے نے تجھے ٹکلا کر دیا, بھول گیا کیا؟ ہم نے اپنے بال خود صفائی کرائے ہیں تاکہ تو بالوں میں گھس جاتے. بالوں میں گھسنے کے بعد کر دیا تو نے. اس سے پہلے ہم کہ تو بالوں میں گھسے اپنے بال صاف کر کے آئے ہوں. یہ ہو جائے گا بچہ ٹھیک, یہ بچہ ٹھیک ہو جائے گا.
اس کو تھوڑی سی ابھی تو کسی کے قابو میں نہیں آ رہا ہوا. ابھی ہمارے ایک سجادہ نشین بھی ہیں سلطان حق بہو کے مزار. اس دفعہ بکرا نہیں ملے گا, اس دفعہ بکرا کیا, بکرا کیا اس دفعہ, بکرا انڈو ہوے, اچھا ہو یہاں سے ہوے انڈو ہوے. اوے ایک سال تک جواب دے کر آؤ نا, یہاں سے بکرا نہیں ملے گا. ہنفی بکرا چاہیے تھا, انڈو بکرا چاہیے تھا مجھے, تو مجھے ہے مدنی بکرا چاہیے, مدنی بکرا. او بڑا مانگا بھائی, او نہیں لبدا. زیادہ نشین صاحب تو ضرور کچھ کریں گے, وہ تو باہو صاحب کے مزار پہ بیٹھنے لگے. نا جی یہ بزنس چل رہا ہے سارا جی. سجادہ نشین صاحب لو جی کر لو گل, اوے بابے اپنی زبان تسی بھی کٹ لیندے ہو جن, اے ککڑی تے ہی من جاندے نے ایتھے دائیں تے نہیں ہنڈے تے. زیادہ نشین صاحب منو تو لگ رہا جی انہاں نوں تو آپ ٹھلا جا جن چمنے آیا, سنبھل کے ذرا. چھڈ دے مینو یاہو باہو اللہ ہو, یاہو باہو اللہ ہو, یاہو باہو اللہ ہو, شدت کر رہا ہے بچے پہ. یہ فیمیل جننی ہے جی. اچھا جی, اس کے اندر میل جننی نہیں ہے؟ نہیں عورت جن, عورت تک روک نہیں. ایک منٹ لائک کر دے بچے. یہ اندر عورت جننی ہے, وہ چاہتی ہے کہ میری ادنا شادی ہوگی جنی ڈیمانڈ ہے کہ میرے نال شادی کرے, میں پکا پکا اندر رہنا چاہنی. تو آپ کی ڈیمانڈ کیا ہوگی؟ توڑی طاقت کدھر گئی ہے نا, ذرا اپنی طاقت یوز کرو نا, تسی بڑے دعوے کر رہے ہو. کیوں تنگ کر رہی ہیں انہوں؟ میں نو پسند کر دیا. کیوں پسند کر دیا؟ تو اپنی شکل تے دیکھ, بچے نو اینا کیوں تنگ کر رہی ہیں؟ نکلنا کہ نہیں نکلنا؟ میں تینو جلا کے راکھ کر دیاں گا. اے دے ٹھمکے پسند نے ٹھمکے. تم ہیرا منڈی لاہور دی پیدائش لگ رہی مینو. آپ اس کے علاج کرتے رہے, ٹھمکے بھی دیکھتے رہے گا جن, اور شاید نکل جائے. آپ سے گزارش ہے ذرا خیال سے, مجھے مجھے ان کا بڑا فکر ہے, مجھے ان کا بڑا فکر ہے, ذرا کیا سے پیچھے رہنے, وہ پاگل ہے پیچھے لگ گئے. چل بھائی سامنے آ سہاگن, جننی دی فرمائش ہے کہ اینو ڈانس چاہیے. شریعت میں سب کچھ نہیں ہے, یہ شریعت میں سب کچھ نہیں ہے, یہ شریعت میں سب کچھ نہیں ہے, شریعت میں سب کچھ نہیں ہے. یہ کیسا طریقہ ہے؟ چھوڑو چھوڑو چھوڑو, پیچھے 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 ہٹ جاؤ. بہت خطرناک جننی ہے, اس کا قبیلہ آیا ہوا ہے, پورا قبیلہ ہے, یہ ڈیمانڈ ہے بہت بڑی. بکرے مانگ رہے نا کالے, پانچ بکرے, پانچ نہیں پانچ بکرے کہہ رہے ہیں, پانچ بکرے مانگ رہے کالے. کہہ رہی ہے کہ میں ہم نے کوئی گرمی جی نکالنا, ادھر آ جاؤ میرے پاس, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, میں اس کو گرنے دوں گا. ہاں نکلنا چاہ رہے ہیں, بڑی سونی ہے تو ناگے, بڑی سونی ہے تو ناگے, جنا کے راہ ہے اس کا دس لاکھ نہیں جاوا گے. نکل جا بچے دے اندروں, نکل جا فطرہ سے, بچو تم چھوڑو, تمہارا نہیں کام ہے, ادھر آ جاؤ. نکل جا, نکل گیا, یا ہو باہو اللہ, یا ہو باہو اللہ. آپ نے اس کے قریب نہیں جانا, مجھے کچھ کچھ ہوتا ہے. چھوڑو چھوڑو,
پاگل ہے یہ پاگل ہے آپ نہیں جانا آپ اس سے بڑے پاگل ہو ادھر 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 چلو ٹھم کا تو کام نہیں آیا اب ہم آپ کو مدد کے لیے ایک حافظ جی کو بلاتے ہیں جی پلیز وہ قرآن یعنی سورہ وناس پڑھ پڑھ کے بھونکے گا پھر دیکھتے ہیں اس کا اثر جو ہے اس بندے کے اوپر کیا ہوتا ہے جن نکلتا ہے تھپڑ مارتا ہے حافظ کو بھی جی جی آ جائیں جناب قرآن میں بڑی طاقت ہے بے شک اور جب آیتیں پڑھی جائیں گی تو آپ یہ دیکھیے گا یہ جن کیسے بھاگے گا اچھا دھاؤ یا تو بھاگے گا یا آپ کو بھگا دے گا تھوڑا دور ہو کے قل اعوذ برب الناس ملک الناس پڑھی آپ نے اللہ کا نام لیجیے بسم اللہ پڑھی الوسواس الخناس بسم اللہ نے پڑھی من شر الوسواس الخناس لا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم یوسوس فی صدور الناس لا حول ولا من الجنۃ والناس سجدہ مورا قرآن پڑھو نا ہمارے مدرسے میں آئے گا سات دن وہاں رہے گا سب ٹھیک ہو جائے گا مدرسے میں آئے گا ٹھیک ہو جائے گا ہم اس کو مجاہد بنا دیں گے تم جن کی بات کرتے ہو اچھا آپ سارے لوگ مجاہدوں کے اندر جن ڈالتے ہیں نہیں جن نکا جن ہوتا ہی نہیں ہے ہاں یہ بالکل اس کو پیسوں کی ضرورت ہے اس کو پیسوں کی ضرورت ہے اس کو حوروں کی ضرورت ہے تم کہتے ہو ہاں بالکل یہ آپ اسی لیے جہاد میں بھیجنا چاہتے یہ بےچارا پیاسا ہے یہ پاگل ہو گیا ہے بھائی گھر والوں کے پاس یعنی شادی کے لیے پیسے نہیں تھے وہ پاگل ہو گیا ہے اس کے بعد پورا قرآن پڑھ کے پھونکنا ہوگا جناب انہوں نے مدرسے وچ نا لونڈے بازیاں کرنی ہے جن تے بھج جانے اتنے جنہوں نے سوہ سو کے اس نے اس کام کا لا حول ولا قوۃ الا بالله جنات وہابیوں سے کیوں ڈرتے ہیں بالکل جناب بالکل ہاں نا اس لیے کہ چھوڑتے نہیں ہے جنات ہم پیسے جناب جن بھی جا کے ہاتھ رکھ کے ایک ہاتھ پیچھے رکھے ہوتے ہیں پیسوں کی ضرورت ہے شادی کی ضرورت ہے اس کی شادی کی عمر ہے وہ گھر والوں نے کی نہیں وہ پاگل ہو گیا ہے جی آخری حربے کے طور پر ہم علامہ صاحب کو مدعو کریں گے کہ وہ بھی تبازمائی کریں اور اس میں سے جن نکال دیں ضرور ضرور سب سے بڑی دکانداری آج کل کے دور کی یہ حضرت صاحب ہے دیکھا آپ نے اب آپ نے دیکھا قرآن جن نکلے نکلے ان کو بکرا ایک لازمی دے دے میں نے اس کو قابو کیا ہوا اس وقت ہاں بھائی بتا کتنی صدیوں کی تیری عمر ہے آرام سے عمر بتا دے تو آپ پر نہیں میں دوسرا کر جائے گا پکڑ رہا ہوں اسی لیے بال نہیں چھوٹ جائے ہاں جی اچھا بالکل ہاں وہ مجھے احتیاط پتا ہے چھوٹیں گے تو ہو سکتا ہے الٹا عمل ہو جائے آپ کے اوپر چلے جائے گا قل اعوذ برب الناس ہاں جی کتنی صدیوں سے ہے تیری عمر کیا ہے 1500 ڈانس کرنا ڈانس کرنے کا شوق ہے نہیں وہاں ڈانس کرنا چاہتی ہے ڈانس کر کے دکھا سب کو اپنے ارمان پورے کر اس کے جسم میں ڈانس کر ہاں بھائی ڈانس کرو نا یہ میں کراتا ہوں ڈانس ہاں بابا بلنگ میں آ جاؤ سب لوگوں کی مدد چاہیے ذرا خطرناک جن ہے یہ جن میرے آ ابھی آ رہا ہے دیکھو جن میرے آ آ آ جن میرے آ آ آ آ نا نا میں نہیں جانا میں نہیں جاؤں گی پکڑ لو اس کو کیوں گے آپ کو نہیں جاؤں گی میں نہیں جاؤں گی
میں نے نہیں جانا، میں نے نہیں جانا، میں سب کو قسم کر دوں گی، میں نے نہیں جانا، میں نے نہیں جانا۔ مولوی سے نفرت ہے مجھے، مدرسے میں آ جائیں، ملا میں نہیں جا سکتی۔ ہمارے ہاں سدا سہاگن ہو تو کوئی جا سکتی ہوں اس میں، سہاگن سدا سہاگن ہو تو جا سکتی ہوں، سدا سہاگن ہلو، میں نے نہیں جانا۔ سدا سہاگن کو آنے تو پہ بلا رہی ہے، آپ نے زیادہ قریب نہیں جانا، آپ نے، میں نے نہیں جانا۔ سدا سہاگن ہو تو جا سکتی ہوں، سدا سہاگن، سدا سہاگن، ہاں ڈانس دکھا دے، متوالا بنا دے، دیوانہ بنا دے، مستانہ بنا دے، متوالا کر دے، سدا سہاگن، ولا قوت الا بالله، کیا بات ہے، یہ دیوانہ، بڑے تم سب سارے پاپے ٹھرکی، کیا بات ہے، پیر سلطان جانا تھا، چلی گئی، مجھے کہاں آپ لوگوں نے پھنسا دیا، چلی گئی، کہاں پھنسا دیا، کیا ہو گیا تھا مجھے، یہ کیا ہو رہا ہے، وہ پاگل ہے، وہ پیاسا لڑکیوں کا، اس نے دیکھا ایک روپ یعنی تو دیکھو نا، آرام ہو گیا، اس کو شادی کی ضرورت ہے۔ آپ کے اوپر الزام لگا رہے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں، آپ لڑکیوں کے دیوانے ہیں، دیکھیں بات سنیں، جائز نہیں آپ کے لیے، قرآن شریف کی علم کے حساب سے جائز نہیں، آپ یعنی بکرے لیتے ہیں، آپ لڑکی کو آئے کیسے ہوگی، لڑکیوں کے دیوانے نہیں ہوں گے، حول ولا قوۃ، یہ شریعت کی بات ہے، آپ جو ہے اس کو ہاتھ پھیر رہے ہیں، ایک جو ہے غیر محرم، شریعت میں جائز ہے کیا، محرم عورت کو چھیڑ رہے ہو، دیکھو وہ راضی ہو گئی ہیں، دیکھو سنو سنو میری بات، چار شادیاں وہ راضی ہو گئی ہیں، شادی کا بول رہے ہیں، میں نے ان کو کھلا لینے کا مشورہ دیا ہے، کہاں کی بات ہے یار، واہ بے شرم کر، تھوڑی شرم کر، عورت عزت کر لے، تھوڑی دیر کے لیے دیوانہ بنا دیا، وہ کہتی کہ میں نے اللہ سے شادی کی ہے، میں نے اس کو مشورہ دیا ہے، کھلا لے لو وہاں سے، ادھر آؤ، یعنی آپ کو پیسے، خاموش ہو جائے، نہیں بولے فضول، لا حول ولا قوۃ، بولو اس نے مجھ کو ایسے تنگ کر کے آ رہے ہو، سارے اسرار بتا دیا، لا حول ولا قوۃ الا بالله، بالکل صحیح بات ہے، بہت سارے راز بتا دیے آپ کے بارے میں۔ اب ہم جو ہے اپنے اہل تشیع کا نقطہ نظر معلوم کرنا چاہیں گے، علامہ نقوی صاحب آپ کا کیا نقطہ نظر ہے اس حوالے سے، کیا یہ آصف اور جادو ٹونا، تعویذ گنڈے اور یہ جنات کا انسانی جسم میں داخل ہو جانا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا واقعی ہوتا ہے یا صرف یہ ایک شعبدے بازی ہے، ڈرامہ بازی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد و اہل بیتی الطیب الطاہرین، بہت شکریہ آپ نے ہمیں ہمارا نقطۂ نظر بتانے کے لیے موقع دیا۔ اس سے تو کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ جن جو ہیں، جس طرح انسان ہیں، فرشتے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہیں جنات بھی، اور ان کی موجودگی کے، ان کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا، قرآن میں سورہ جن بھی موجود ہے۔ اور جہاں تک بات جادو ٹونے کی اور دیگر ایسے افعال کی ہے، تو اس کی بھی حقیقت موجود ہے، قرآن میں باقاعدہ اس کے حوالے موجود ہیں، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کہ جس طرح سامری جادوگر فرعون نے بلایا اور موسیٰ علیہ السلام پر انہوں نے اپنا جادوی عمل کیے، تو اس کا تو انکار نہیں ہے۔ اب جہاں تک اس نوجوان کا تعلق ہے، تو یہ کہ کوئی ناٹک بھی کر رہا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر واقعی کوئی کسی جن کا اثر ہو، اچھا تو اس سے تو انکار نہیں کیا سکتا، اور مولا کائنات، مولا علی مشکل کشا نے ہر یعنی اس بات کا توڑ دیا ہے، اور اس کا یعنی ایک علاج عطا فرمایا ہے کہ کس طرح اس جادو ٹونے سے اور یہ جنات اور یہ جو بدروا ہے، ان کے اثرات سے محفوظ رہا جا سکے، اور اگر کسی پر یہ چیز آ جائیں تو کس طرح قرآن کی مدد لے کر، مولا کائنات کی مدد لے کر ان چیزوں سے نمٹا جا سکتا ہے۔ تو نادیا علی بھی، لیکن آپ کے سامنے تو انہوں نے سورہ مولا کائنات کی مدد اس سلسلے میں کس طرح لی جاتی ہے، کیا مدد؟ مولا کائنات کی مدد یہ ہے کہ یعنی جب آپ سے یہ علم ملا ہے، جب آپ سے یہ فیض ملا ہے، جی، تو اگر کوئی شخص مولا کے لیے یعنی محبت رکھتا ہے
اور ان کے لیے عقیدت رکھتا ہے تو اس کی مدد ہو جاتی ہے. اور اگر کوئی شخص بدعقیدہ شخص جو کہ مولا کے لیے خصومت رکھتا ہو, جو ان کا گستاخ ہو, تو پھر وہ بظاہر قرآن تو پڑھتا ہوا نظر آئے گا لیکن اس کو وہ اس فیض سے محروم رہے گا. لیکن بے شمار لوگ ایسے ہم نے دیکھے ہیں جو شیعہ نہیں ہیں, مولا علی کا دم بھی نہیں بھرتے لیکن وہ جنات کے عامل. لیکن وہ میں ایک عملیات کی بات نہیں کر رہا, میں اس قرآنی فیض کی بات کر رہا ہوں جو مولا کائنات سے ملتا ہے. جس طرح آپ نے نہیں, آپ کے یہاں کوئی عمل ہے ناد علی وغیرہ جیسے مشہور ہے وہ پڑھتا ہے ناد علی؟ بالکل ناد علی صحابہ سے جن کو نکالے نا, کوئی جن ون نکالتے نہیں ہے, شام غریباں کے بہانے ڈالتے ہیں. کہ بہت زبردست ایک عمل ہے ناد علی. آپ نہیں, آپ کے پاس کہہ رہے ہیں نا فیض ہے مولا علی کا, آپ قرآن تو آپ تبازمائی کریں. دیکھیں وہ ہم آپ کیا کہتے ہیں اس پر, لوگوں کو بھی نہیں چھوڑ رہی چیزیں تو شیطانی چیز. آپ نے دیکھیں نا, یہ عامل حضرات اور یہ پیر حضرات آپ کے اوپر بھی آ جائے گی, یہ خوف ہے تو اور بات ہے, پھر نہیں کریں عمل. نہیں یہ بات نہیں, جیسے ابھی ہم نے کوشش کی تھی لیکن وہ نہیں, یہ پاس نہیں جاتے, ان کا پیشاب نکل جاتا. نہیں یہ نہیں, یہ مسئلہ ہے تو بتائیں. لیکن یہ جو عملیات کے لیے, جو عملیات کے لیے آپ عامل نہیں ہیں جی, جو عملیات کے لیے اور جو طریقے بتائے گئے ہیں, جو لوگ اس کے لیے مقرر ہیں وہ لوگ یہ کرتے ہیں اس طرح کا. مجھ سے جو آپ نے سوال کیا میں اس کے حوالے سے, آپ عامل نہیں ہیں. مرزا سلیم صاحب کے پاس چلتے ہیں جی, ان کے پاس ضرور. مرزا صاحب آپ ارشاد فرمائیے کہ کیا یہ صحیح ہے کہ جنات کا اثر ہو جاتا ہے آسے وغیرہ, چوبیس گھنٹے جادو ٹونا, اس کی کیا حقیقت ہے آپ کی نظر میں؟ جی شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا سوال کا جواب دینے کے بعد اگر آپ کی اجازت سے میں مولانا دیوبندی صاحب سے ایک سوال کروں گا, لیکن پہلے آپ کے سوال کا جواب دے دوں. اچھا ٹھیک ہے. کوئی بھی بحیثیت مسلمان جادو اور جن کا انکار نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں تو ہوتی ہیں. رہ گئی دوسروں پر آنے کی بات, تو اس میں دیکھیں آپ کے قادیانیوں میں کوئی بھی سنیاسی بابا آپ کو نہیں ملے گا. اچھا. کیونکہ زیادہ تر لوگ ڈھونگ کرتے ہیں جنات کا, شاید ان میں کوئی صحیح بھی ہوں لیکن زیادہ تر لوگ بیمار ہوتے ہیں, نفسیاتی مریض ہوتے ہیں, تو ان کا جو اگر جنات وغیرہ ہیں بھی تو قرآن میں سورہ والناس اور قرآنی آیت پڑھ کے دم کرا جا سکتا ہے, اس کا یہ حل ہے. اچھا اب میں ان سے ایک سوال کروں گا. پہلی بات تو یہ کہ دیوبندی صاحب دوسروں کو موقع دیا کریں, آپ ہر بات پر دو دو منٹ کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں, کیا آپ کے کوئی تشریف میں کوئی دانے ہیں یا کوئی کیل لگی ہوئی ہے اس کے اندر؟ ایک منٹ. اچھا اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, کیا آپ وسیلے کو مانتے ہیں؟ آپ اس بات کے قائل ہیں؟ نہیں مانتے آپ, لیکن میں ابھی ثابت کر دوں گا کہ یہ وسیلے کو مانتے ہیں, یہ بات ابھی میں ثابت کر دوں گا. ہاں وہ ایسا ہے, پوچھ تو لیں آپ کے, وہ مانتے ہیں, مانتے ہیں کہ وسیلے کو نہیں مانتے. یعنی وسیلے کی ضرورت کیا اللہ سے, یعنی ڈائریکٹ مانگو, اللہ سے ڈائریکٹ مانگو. اب آپ سنیے, ایک دیوبندی صاحب تبلیغ کے لیے جاتے ہیں ایک سال کے لیے چلے پر, اور ایک سال کے بعد چلے سے جب وہ واپس آتے ہیں تو ان کی بیوی پریگننٹ ہوتی ہے. وہ آ کے بولتے ہیں کہ میں تو ایک سال سے گیا ہوا تھا چلے پر, تو یہ بچہ کیسے ہونے والا ہے؟ تو اس کی بیوی بولتی ہے اللہ دینے والا ہے. تو وہ بولتا ہے کہ ارے وسیلہ بھی تو کوئی ہونا چاہیے. بیوی بولتی ہے توبہ توبہ, کیسے شرک کی باتیں کر رہا ہوں. یہ جو ہے نا اپنے وسیلے کو بھی مان لیتے ہیں, اپنے موقع پڑے تو اپنے موقع ملے. بھائی وہ دو دفعہ وہاں چلا گاہ میں رات کے اندھیرے میں ہم سے ملنے آئی تھی, وہ سب کچھ جو ہے اس کا نتیجہ ہے. اچھا کہاں سے ملنے, وہ ایک سال کے لیے چلے پہ گئے ہوئے تھے بس, وہ چلے میں رات کے اندھیرے میں آپ کے یہاں چلے میں یہی کچھ کرتے ہیں, اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں بیوی کو بلا لیتے ہیں. سوال کا جواب دیں آپ. ہاں جی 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 ہاں, آپ اللہ کی راہ میں جاتے ہیں تو بیوی کو بھی بلا لیتے ہیں راتوں کے اندھیرے میں اور کسی کو پتا نہیں چلتا, یہ تو بہت زیادہ ذاتی ہے. اپنی بیوی کو بلا لیتے ہیں لیکن جن کو یہ چلے میں لوگ نوجوانوں کو لے کے جاتے ہیں ان کو گھروں سے دور کر دیتے ہیں. سب لوگ جو ہے ویسے تو ان کو کافر کافر کہتے ہو, ابھی ان کو قادیانی کی ساری حمایت میں بول رہے ہو. سچ بات کوئی بھی کہے, خواہ خواہ بولا کہ میں مسلمان ہوں, کسی نے بولا نہیں, گل صحیح کی تھی نا, ہاں قادیانی کو نہیں دیکھو. آپ یہ دیکھیں
کہ حضرت مولا علی نے فرمایا کہ یہ مت دیکھو کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے۔ تو آپ اس چیز کو دیکھیں نا کہ کہا کیا ہے۔ ہاں بات صحیح ہے، وہ اگر قادیانی بھی ہے صحیح بات کہہ رہا ہے تو آپ کو اس سے بھی چل رہی ہے۔ یہی تو مسئلہ ہے کہ ہم یہ کہہ کے مسترد کر دیتے ہیں کہ کافر ہیں، ان کی بات نہیں سنو، ان کے پاس نہیں جاؤ۔ آپ کو تبھی بھی ٹھیک ہے، آپ ان کی اتنی حمایت کر رہے ہیں کہ وہ ہمارے دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ نہیں دیکھیں، ان کے بارے میں تو بات ہی نہیں ہو رہی ہے، وہ جو بول رہے ہیں اس بارے میں بات کریں نا کہ وہ صحیح بول رہے ہیں یا غلط بول رہے ہیں۔ ان کی بات پہ بھروسہ نہیں ہے۔ تو وہ یہ بتائیے پھر آپ کی بیگم پیگنٹ کیسے ہوئی تھی؟ ہاں یہ بتائیں کیسے ہوئی تھی، وہ ہم نے بتا دیا وہاں۔ اور بھائی یہ بچہ ڈاؤن لوڈ کیتا ہونا ہے، نئی ٹیکنالوجی آ گئی آج کل، اسے ڈاؤن لوڈ کیتا ہونا ہے۔ یہ وہ مولوی حضرات ہیں جو اپنے مطلب کے لیے کچھ بھی سچ اور جھوٹ، جھوٹ کو سچ اور جھوٹ کو سچ کو جھوٹ بنا دیتے ہیں۔ دیکھیے آپ، دیکھیے میری بات سنیے، آپ دوسروں کو بھی موقع دیں۔ ایک مولوی صاحب کے پاس ایک لڑکی آتی ہے اور کہتی ہے مولوی صاحب مجھے کسی سے پیار ہو گیا ہے، تو مولوی صاحب ان جیسے مولوی وہ غصے میں آ کے بولتے ہیں جہنم میں جائے گی تو، تو وہ بولتی ہے مولوی صاحب اگر کسی رشتے دار سے ہو جائے تو وہ بولتے ہیں جہنم میں جائے گی، وہ بھی لڑکی کہتی ہے مولوی صاحب مجھے آپ سے پیار ہو گیا ہے، تو مولوی صاحب مسکرا کے بولتے ہیں چالاک لڑکی جنت میں جانا چاہتی ہے۔ یہ وہ مولوی ہیں، تو صحیح بات ہے نا، جنت کی گارنٹی دیتے ہیں، معنی ہوروں کی گارنٹی دیتے ہیں نوجوانوں کو، عورت کو جنت کی گارنٹی۔ لیکن آپ نے ان کے قول پر غور نہیں کیا کہ انہوں نے کہا سنیاسی بابا بن جاتے ہیں، ان لوگوں میں نہیں بنتے، آپ میں بنتے ہیں۔ نہیں نہیں، ہمارے یہاں کوئی سنیاسی کا تصور نہیں ہے، ہمارے یہاں بس یعنی ہوروں کا ہے، ہوروں کا تصور ہے۔ جہاں سے آپ کا عقیدہ نکلا ہے سب سے زیادہ جادو ٹونا تو وہاں عرب میں، عرب میں تو سب سے زیادہ جو ہے جادو ٹونا ہوتی ہیں۔ شرک نہیں آپ کو نظر آتا وہاں پہ؟ وہ کاروبار ہے ان کا، وہ ان کا مرضی ہے، لیکن ہمارے علماء کا اتحاد ہے کہ سب کچھ شرک ہے۔ جادو ٹونا کرایا نہیں، ہم نے آپ مل رہے تھے اس کو کل سنیاسی بابے کو، میں نے دیکھا ہے بھائی اس کو پیسے دے کے، وہ کیا سٹوری ہے؟ آپ ابھی تو منع کر رہے ہو، اس نے یہ جادو کرا دیا، جادو کے لیے گیا وہ کل، یہ تو یار بہت بری بات ہے، منع کر رہا ہے نرجی صاحب، یہ تو غلط بیانی سے کام نہیں لے۔ نہیں وہ ہمارے، بتائیں کیا کیا آپ نے، وہ ہمارے پیار میں یعنی جو ہے ان کو نیند نہیں آ رہی، جادو پیار حاصل کرنے کے لیے میں نے دیکھا ہے۔ نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں، تعویذ خود لے کے آئے، لے کے آئے تم نے جو ہے، نہیں یہ بات یہ بات تو بالکل حقیقت ہے، یہ دنیا پوری جانتی ہے کہ جتنا جادو عرب ممالک میں ہوتا ہے پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوتا، ہمارے ریالوں کا جادو ہوا ہے، ہمارے پیسے کا جادو پہنا ہوا ہے نا، یہ کوٹ پہ انہوں نے دم کیا ہے اس نے عامل نے، اور کہا تھا اس دفعہ جائیں اس کے ساتھ بیٹھے تو یہ کوٹ پہن کے جانا، تبھی تو وہ تیار ہو رہی ہے اور کیا۔ بابا جی کچھ اندر کی باتیں چھپی رہنے تو، ہمارے ہم نے آپ کے کتنے راز جو ہے وہ چھپائے ہوئے ہیں، نیچے بیٹھو نیچے بیٹھو، ہمارا آپ سے کوئی تعلق نہیں، ہم تو آپ اس دفعہ آپ کو بکرا نہیں ملا تو آپ یعنی بیٹھ ہی نہیں رہے، ایک بکرا انٹرویو، یہ بابا جی گجرانوالا سے ہیں، یہ بابا جی یہ گوشت کھاتے ہیں ڈیلی، ان کا گزارا نہیں ہوتا، آج بکرا نہیں ملا تو دیکھو بےقرار ہیں، وہ جو بے قرار جن بیٹھا وہ اس کو کچھ کریں، آپ عمل کریں نا آگے، آپ تو مانتے نہیں کریں نا، پڑھے نہیں، ہمارے یہاں مدرسہ میں آنا پڑے گا، ہمارے مدرسہ میں آنا، انٹرویو تو لو آگے، آگے مدرسہ میں آنا پڑے گا، نہیں ایسے آپ ہمارے مدرسہ میں آئے، ادھر آگے آئے نا آپ ہمارے مدرسہ میں آئے، آپ لگائے کچھ وہ الٹا، نہیں نہیں دیکھو اس کو پیسوں کی ضرورت ہے، آگے تو جائیں، پیسوں کی ضرورت ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ بڑا ہونہار بچہ ہے، میں جن کو ابھی جو ہے بلاتا ہوں ایک منٹ ٹھہر جاؤ، اس کو آنے دو ذرا، کتنا پیسہ چاہیے تمہیں؟ ابھی تھپڑ دے، ابھی آیا، کتنا پیسہ چاہیے؟ ابھی جن آ رہا ہے، جن آ رہا ہے، چلو بھائی کتنا پیسہ چاہیے؟ میں عمل پڑھ رہا ہوں، ابھی پھر کرنا بات، کھڑا رہو، حاضر کرو بھائی، حاضر کرو، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او بابا نا نا نا، او پیسہ، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے نا نا آ، او جن میرے آ جھٹکا لگا کو بہترین شادی کروائیں گے، دیکھے بات ناگن کی طرح، اس بچے کے اندر سے جن نکالنے کا ایک ہی طریقہ رہ گیا ہے، جی ہمارے پاس مہدی فاؤنڈیشن انٹرنیشنل کے شیخ امجد گوہر صاحب ہیں، آپ نے اب تک گزشتہ کئی سالوں میں کئی ہزار لوگوں کو سرکار گوہر شاہی کی کرم نوازی اور اذن سے کئی ہزار لوگوں کو اذن ذکر قلب دیا ہے، اور سرکار امام مہدی گوہر شاہی کا ان پر بڑا کرم ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ وہ اس طاقت کے ساتھ آ کے صرف چند
الفاظ سرکار گوہر شاہی کے نام کے دہرائیں گے اور یہ جن باہر آ جائے گا۔ جن کو بلا رہا ہوں، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او جن میرے آ آ آ، او بابا نا نا نا، او بابا نا نا، او جن میرے آ آ آ، میں مر گیا آ نکالو، نکلنا پڑے گا۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ جن کو گردن سے پکڑا ہوا ہے امجد بھائی نے، جن لاچار اور مجبور نظر آ رہا ہے، ساری اکڑ ختم ہو گئی ہے جن کی اور جن کو بھسم کر دیا گیا ہے۔ بھاگ گیا، بھاگ گیا، نکل گیا۔ آپ ادھر ہی ہیں بیٹا؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تو حقیقت ہوتی ہے اور ایک ڈرامہ ہوتا ہے۔ صحیح بات ہے۔ اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب کسی کے پاس جا کے اپنی بات کرتے ہیں تو اس قسم کے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو مختلف اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں، جیسے کہ آپ نے ابھی دیکھا یہ ڈانس وانس اور یہ ساری چیزیں، تو یہ تو بڑے عرصے سے اس پروفیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ لوگوں کی کیا کمزوریاں ہیں، تو انہی کمزوریوں سے جو ہے یہ لوگوں کو پکڑتے ہیں۔ اور جیسے یہ بکرے کاٹنا اور مرغیاں کاٹنا، تو مختلف جو عامل حضرات ہیں وہ جب ان کے پاس اس قسم کے لوگ جاتے ہیں تو سب سے پہلے وہ پیسے مانگتے ہیں کہ ایڈوانس جو ہے، یعنی ان کا یہ ہوتا ہے کہ ایڈوانس اتنا ہوگا اور پھر کام کے بعد اتنا ہوگا۔ اور کئی لوگ جو ہیں وہ ایڈوانس لے کے بھاگ جاتے ہیں، اور کئی لوگ ان کو بار بار بلا کے بار بار پیسے لے کے، ایک تو جو لوگ ہیں وہ ویسے ہی پریشان حال ہوتے ہیں، اوپر سے ایسے لوگوں کے پاس جا کے اپنے پیسے بھی ضائع کراتے ہیں، وقت بھی ضائع کراتے ہیں اور اپنی زندگی پہ برباد کرتے ہیں۔ جبکہ جو سرکار گوہر شاہی کا پیغام ہے وہ یہ ہے کہ اگر انسان کے اندر نور آ جائے تو پھر ناری مخلوق اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ یہی تعلیم ہم لوگوں کو دینا چاہتے ہیں کہ جو لوگ جن کے ساتھ ذرا سا بھی پرابلم ہو جائے، تھوڑا سا، اگر ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں سب سے پہلے وہ بولتے ہیں جن ہے اس کے اوپر۔ صحیح بات، سب سے پہلے کہتے ہیں کہ ان کے اوپر جن ہے، اور پھر اس کو نکالنے کے لیے بہت سارے لوگ اس طرح کہتے ہیں کہ جی ہم سے کسی نے 50,000 مانگا، جی کسی نے کہا کہ بھائی 1,00,000 دے دو، کوئی 20، یعنی اپنے حساب سے جو جتنا مشہور ہے اتنا زیادہ اس کے پیسے، اور پھر لوگ ان کو پیسے دیتے بھی ہیں اور کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اور پھر اسی طریقے سے پورے پاکستان کا چکر لگاتے ہیں۔ اس کا بچاؤ کا طریقہ بتائیں کہ اس سے بچا کس طرح جائے۔ جی وہی میں، آدمی کی حفاظتی تدبیر کیا ہے اس کی؟ جی وہی میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جو سرکار گوہر شاہی نے اس کا طریقہ بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ جب تک انسان کے اندر نور نہیں آئے گا، یہ مخلوقیں تو موجود ہے، ایک سب سے بڑا شیطان نفس کی صورت میں تو ویسے ہی ہمارے اندر موجود ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ اور دنیا کے اندر جو جس طرح دین الہی میں سرکار نے فرمایا کہ جنات کی تعداد انسانوں سے کئی لا انتہا گناہ زیادہ ہے، ہم اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، کیونکہ جیسا کہ سرکار نے فرمایا کہ یہ ناسوت میں ہم رہ رہے ہیں، یہ انسانوں کا نہیں، یہ جنات کا عالم ہے، یہاں پہ انسان ٹیمپریری آیا ہے۔ اور چونکہ جب اندر نور نہیں ہوگا انسان کے، تو جنات جو ہیں وہ ہر انسان کے اندر گھس کے اس کو تکلیف کوئی نہ کوئی پہنچاتے رہیں گے۔ کچھ جو ہے وہ بہت زیادہ زوراور ہوتے ہیں، کچھ آرام سے اندر بیٹھ کے انسان کو کبھی کہیں درد ہو رہا ہے، کبھی کہیں درد ہو رہا ہے، کچھ میڈیکل ریزنز ہیں اور کچھ ان جنات کی وجہ سے ہیں۔ تو سرکار گوہر شاہی کا جو پیغام ہے، جو آپ اس دنیا کو جو ہے وہ جو پیغام دے رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ اس میں اللہ کے نور سے اپنے سینوں کو منور کر لیں۔ جب یہ نور انسانوں کے سینوں میں آ جائے گا تو پھر یہ ناری مخلوق
ہم کو نقصان نہیں پہنچا سکے گی، کیونکہ نور سے انسان کی پروٹیکشن ہے، اور انسان کے یہ جو لطائف ہیں سینے میں، اور جو ہم ذکر اذکار کرتے ہیں، جب اسی لیے تو ذکر کیا جاتا ہے، جو بار بار اس میں اللہ کا تکرار کیا جاتا ہے، وہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ اس میں نور بنتا ہے، لیکن زبان سے کرتے ہیں تو وہ باہر رہتا ہے. وہی جب ذکر جو ہے وہ ان روحوں سے کیا جائے گا تو وہ نور اندر بنے گا، جب وہ نور اندر بنے گا تو وہی نور انسان کو ان مخلوقات سے بچائے گا بھی اور اس کی حفاظت بھی کرے گا. جناب اس میں آپ نے بتایا کہ جنات سے حفاظت ہوگی، تو کیا اس میں جادو ٹونا بھی شامل ہے، اس سے بھی بچاؤ ہو سکتا ہے؟ بالکل، صرف جنات سے ساری جو چیزیں ہیں وہ اسی لیے ہیں نا کہ انسان کو اس سے نقصان پہنچایا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی پھر کوئی نہ کوئی علم تو بھیجا ہوگا نا انسان کی بچت کے لیے. جی لیکن آپ سے سوال یہ ہے کہ جیسے سورہ ورناس پڑھتے ہیں جنات کو ریموو کرنے کے لیے، جی ان لوگوں نے پڑھی ہے، اس پہ کوئی اثر نہیں ہوا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے نا کہ جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن اگر صرف زبان سے پڑھ رہے ہیں، قرآن میں تو نور ہے، لیکن سرکار گوہر شاہی نے فرمایا نا کہ نور بنانے کا طریقہ ہے، اگر وہ طریقہ آپ کو نہیں آتا تو آپ، اب یہ دیکھیں نا، یہ جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں سبھی قرآن پڑھنے والے ہیں، ہاں جی، لیکن کوئی بھی ایک دوسرے کے جو ہے وہ بات سے متفق نہیں ہے. صحیح بات، ہر بندہ جو ہے ایک دوسرے کے مخالف ہے، لیکن وہی کلمہ پڑھتے ہیں، وہی قرآن پڑھتے ہیں، کیوں؟ ایک دوسرے کے پرٹرنز کرنے سے مقصد نہیں ہے. یہی کام ہے ان کا، یہی لوگ، اب دیکھیں نا، یہ ہم نے یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ایک ایک کمیونٹی کے جو ہیں وہ کو جو ہے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ان کے پیچھے کتنے لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں، وہ سب، اب اگر ایک کروڑ بندہ اس کے پیچھے ہے، وہ ایک کروڑ بندہ اس کے جو لوگ ہیں اس سے نفرت کرے گا، اور اس کے پیچھے جتنے لوگ لگے ہیں وہ ان سے نفرت کریں گے. تو انہوں نے تو نفرت کا بازار گرم کیا ہوا ہے، جبکہ جو تعلیم ہے، اگر یعنی ایک قرآن کے پڑھنے والے ہیں یہ سارے، تو پھر اتنی نفرتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ قرآن سارا زبان سے پڑھ رہے ہیں، زبانی کلامی ہے. جس طرح سلطان صاحب نے کہا کہ یہ زبانی اللہ اللہ جو ہے وہ تو طوطا بھی کر لیتا ہے، جی اسی طریقے سے یہ لوگ جو ہے وہ زبانی کلامی قرآن پڑھ رہے ہیں، اور اسی وہی قرآن، کیونکہ قرآن میں پھر اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کہ وہ دل بھی کثیرا وہ یہدی بھی کثیرا، کہ بہت ساروں کو جو ہے وہ ہدایت مل جاتی ہے اس سے، اور بہت سارے جو ہے اس سے گمراہ ہو جاتے ہیں. گمراہ کیسے ہوتے ہیں؟ جب زبانی کلامی قرآن پڑھیں گے اور اپنے اپنے یعنی مزاج کے مطابق اس کا ترجمہ کریں گے، اور پھر اسی ترجمے سے جو ہے وہ لوگوں کو لڑائیں گے. وہی قرآن جب ایک ذاکر قلبی پڑھے گا جس کے قلب میں نور ہے، وہی قرآن اس کو ہدایت دے دے گا. اور یہ وہ لوگ جو صرف یعنی دل میں جو ہے وہ فتنہ ہے، زبان سے جو ہے قرآن پڑھ رہے ہیں، وہی لوگ جب قرآن پڑھیں گے تو فتنے میں مبتلا کر دیں گے. اگر وہ شخص جس کے دل میں بھی نور ہے اور اس کی زبان سے بھی یہ کلام جو ہے وہ پڑھ رہا ہے، پھر وہ کسی کے اوپر اگر پڑھ کے پھونکے گا تو اس کو فائدہ ہوگا، اور اگر اس طریقے سے نہیں پڑھ رہا، صرف زبانی کلام ہی پڑھ رہا ہے، تو اس سے فائدہ نہیں. بلکہ یہی قرآن پڑھ کے تو انہوں نے لوگوں کو مختلف فرقوں میں مبتلا کر دیا ہے. بالکل صحیح بات ہے، امجد بھائی نے بہت خوبصورتی سے بیان فرمایا کہ آخر انسان میں جنات کا بسیرا ہوتا کیوں ہے. لاکھوں سنیاسی بابا، جھوٹے پیر فقیر اور جھوٹے عاملین حضرات اپنا دھندا بنا چکے ہیں، اس کی آڑ میں اپنا کاروبار کر رہے ہیں، اور غریب انسان، غریب عوام جو پہلے ہی بڑی مشکل سے اپنا پیٹ پالتے ہیں، وہ ان کے چکروں میں آ کے دس دس بیس بیس ہزار روپے ضائع کرتے ہیں اور ان کو فائدہ کچھ ہوتا نہیں ہے. اس سے پھر جو ہے جرائم کی شرح میں اضافہ ہوتا ہے، بد اعتقادی پیدا ہوتی ہے، عاملین کے پاس جانے کے باوجود علاج نہیں ہوتا ہے تو لوگ بدعقیدہ بھی ہو جاتے ہیں، قرآن پہ سے ایمان اٹھ جاتا ہے، بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. لیکن آج تک کسی نے یہ نہیں بتایا کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، جنات سے بھی بڑا درجہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے. تو پھر انسان اشرف المخلوقات ہونے کے باوجود بھی ایک جن کے سامنے اتنا بے بس کیوں نظر آتا ہے؟ سوچنے کی بات ہے نا. انسان اشرف المخلوقات ہے، ایک جن اس کے اندر گھس کے اس پر قبضہ جما لیتا ہے اور اس انسان کو وہ اپنے تابع کر لیتا ہے، تو سوچنے کی بات ہے نا یہ
کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے تجھ سے کمتر بنایا ہے وہ تیرے اوپر قابض اس لیے ہوا ہے کہ تو اپنے آپ کو جانتا نہیں، تو نے اپنے اندر انسانیت کو بیدار نہیں کیا، تو فضیلت والی نسبت سے محروم ہے۔ قربان جائیں سیدنا سرکار امام مہدی گوہر شاہی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کہ آپ نے ہمیں سچا راستہ دکھایا، سیدھا راستہ دکھایا، ظاہر اور باطن کی تعلیم سے آراستہ فرمایا، اور یہ فرمایا کہ اگر تیرے سینے میں نور چلا جائے تو جو پہلے سے شیطان تیرے اندر بیٹھا ہے وہ بھی بھاگ جائے گا، چے جائے کہ نیا کوئی جن تیرے اندر گھس جائے۔ اپنی احتیاط کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے جو سب سے بہترین تدبیر ہے وہ اپنے سینے کو منور کرنا ہے۔ جب تیرے سینے میں اللہ کا نام، اللہ کا نور آ جائے گا اور ہر وقت تیرے دل میں اللہ کا ذکر ہونے لگے گا تو پھر تیرے جسم کے اندر کوئی شیطانی چیز داخل نہیں ہو سکے گی۔ اب ہمارے پروگرام کا جو پہلا حصہ ہے وہ یہاں پر ختم ہو گیا ہے، اور جو دوسرا حصہ ہے وہ ہے فلسفہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام۔ ہم ہر فرقے والے سے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے سوال جواب کریں گے، اور ہم موقع دیں گے کہ وہابی علماء، اہل تشیعوں سے متعلقہ علماء، بریلوی علماء، اور ہمارے پیران طریقت اور ہمارے نادم حسین رضوی صاحب، یہ بھی اپنے اپنے علم کے مطابق فلسفہ مہدی کے اوپر اپنا نقطہ نظر پیش کریں۔ یاد رہے کہ ہمارے درمیان مرزا سلیم صاحب بھی موجود ہیں، ان کا تعلق قادیانیوں سے ہے، اور ان کا ماننا ہے کہ ان کے جو پیشوا ہیں مرزا غلام احمد صاحب، ان کو یہ امام مہدی سمجھتے ہیں۔ ان سے بھی ہم پوچھیں گے کہ ان کا جو دعویٰ ہے اس دعوے کے پیچھے ان کے پاس کیا توجیہات ہیں، کیا اللہ کی نشانیوں کا ظہور ہوا ہے ان کے لیے، ان کی تعلیم کیا ہے، اسلام کی ظاہری اور باطنی دونوں جہتیں جانتے ہیں مرزا غلام احمد صاحب، اور کیا آپ لوگ بھی علم باطن کے شیدائی ہیں، شرح صدر، ذکر قلبی، راہ سلوک، تصوف، کیا ان تمام چیزوں پر عمل پیرا ہیں؟ کیونکہ الہام کے لیے ضروری ہے کہ انسان کا سینہ روشن اور منور ہو۔ ولیوں کے اوپر الہام آتا ہے، امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر بھی خاص الہام آئے گا، جس کی بدولت امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام تمام ادیان کی اصلاح فرمائیں گے، اور ایک عالمگیر تجدید کا آغاز ہوگا۔ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی طاقت، اپنے علم، اپنی فراست، اپنے تصرف پر مبنی جس طرح کی تجدید چاہیں گے وہ ہر دن میں تجدید کریں گے، اور ان الہامات کے لیے ضروری ہے کہ مدعی علم باطن کا شاغل ہو، مدعی علم باطن کی انتہا کو پہنچ چکا ہو، رب سے اس کا تعلق ایسا ہو کہ وہ سانس لے تو رب کو پتہ چلے، اور رب اس کا نام پکارے تو اسے پتہ چل جائے، وہ زمین پر بیٹھ کے رب کو دیکھے اور رب عرش پر بیٹھ کے اپنے بندے کو زمین پر دیکھے۔ تعلق رب کے ساتھ ایسا ہونا چاہیے کہ اس کا ہاتھ اٹھے تو گویا رب کا ہاتھ اٹھ گیا، اس کا منہ کھلے تو گویا رب کا منہ کھل گیا، زبان اس کی ہو حکم اللہ کا ہو، انگلی مہدی کی اٹھے اور طاقت کا اظہار اللہ کی بارگاہ سے ہو جائے۔ تمام احباب کو امت کے عدالت کے دوسرے حصے میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتا ہوں، اور آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ انتہائی دوستانہ ماحول میں آپ تمام احباب اپنے اپنے نقطۂ نظر کو پیش کریں تاکہ امت کسی نتیجے پر پہنچے۔
کہ بالآخر امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچانا جائے تو کس طرح، اگر ہر فرقہ اپنے اپنے فلسفے کے مطابق امام مہدی کو ڈھونڈے گا تو امام مہدی کسی کو بھی نہیں ملیں گے۔ اب جیسے یہاں بریڈفورڈ میں، برمنگھم میں الرا ٹی وی کی شہرت سے خائف ہو گئے لوگ، اور جو علماء سو ہیں اب وہ 7 مارچ کو ایک بہت بڑا ہمارے خلاف برمنگھم میں پروگرام کر رہے ہیں امام مہدی کے جھوٹے مدعیان کے نام سے۔ تو ہمارے پاس کسوٹی تو ہونی چاہیے، آنکھ بند کر کے کسی کا بھی انکار کر دیں گے تو اگر جس کا انکار کیا ہے وہ من جانب اللہ امام مہدی ہوا، پھر تمہارا کیا ہوگا؟ تمہیں اپنے ایمانوں کی فکر نہیں ہے؟ خیر، عالم اسلام میں مختلف مذاہب میں امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں مختلف فرقوں کا نقطہ نظر، فلسفہ، کانسیپٹ کیا ہے، یہ ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ کچھ فرقے اسلام میں ایسے بھی ہیں جو امام مہدی کے منکر ہیں۔ کیوں منکر ہیں؟ ان کا کہنا یہ ہے کہ امام مہدی کی بابت کسی مستند حدیث میں نہیں آیا، جن احادیث میں امام مہدی کا ذکر آیا ہے وہ ساری موضوع ضعیف حدیث ہیں۔ اب مختلف علماء یہاں بیٹھے ہیں، ان سے بھی ہم سوال کریں گے۔ سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام کے کانسیپٹ کے حوالے سے شیعہ عالم سید تنویر حسین نقوی صاحب جو تشریف فرما ہیں، ان سے ہم ان کا نقطہ نظر معلوم کریں گے، کیونکہ پورے عالم اسلام میں سب سے زیادہ امام مہدی کا چرچا کرنے والا جو فرقہ ہے وہ شیعہ فرقہ ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ آپ اپنا نقطہ نظر امام مہدی کے حوالے سے بیان فرمائیے۔ امام مہدی علیہ السلام کے حوالے سے میں 3 چیزیں عرض کروں گا کہ ایک تو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح سے، دوسرا جو قرآن میں ان کے لیے آیا ہے وہ، اور تیسرا ان کی ذات والا خود، وہ ان کی عظمت، ان کا کردار اور ان کی شخصیت۔ تو حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، آقا نامدار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ نے انہیں بتایا کہ میری امت میں میرے بعد 12 امام ہوں گے، جو کہ امام علی، امام حسن، امام حسین، پھر امام زین العابدین، اور اس طرح جو 12ویں امام ہیں، امام قائم آپ نے بتایا انہیں کہ وہ امام محمد المہدی امام قائم ہوں گے۔ اور یہ 12 کے 12 نام حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یعنی اپنی حیات طیبہ میں 12 نام بتلا دیے تھے۔ ایک تو یہ، دوسرا جس طرح سے کہ اس گھرانے کے لیے جنہیں ہم اہل البیت کہتے ہیں، امام مہدی تو لقب نام نہیں ہے جی، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نام بتا دیا؟ ان کے یعنی ان کا نام محمد ہے، محمد المہدی بن جو حسن عسکری کے جو کہ 11ویں امام ہے، لیکن حدیث میں تو محمد بن عبداللہ ہے، محمد بن حسن عسکری تو نہیں ہے حدیث میں۔ جو میں کوئی ایک حدیث ایسی بتا دیں آپ جی جی کہ جہاں لکھا ہو کہ امام مہدی کے والد کا نام امام عسکری ہے، کوئی ایک حدیث ایسی آپ لے آئیں۔ میں نے جو ابھی آپ کے سامنے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری سے روایت حدیث، اس میں نام تو نہیں ہے، میں اس کی ہی بات کر رہا ہوں جی، کہ جس طرح مہدی حضور کے ساتھ بھی یعنی کنیت کے طور پہ یوز ہوتا ہے، اسی طرح امام مہدی یعنی امام محمد جو ابن عسکری حسن العسکری کے صاحبزادے، جن کی ولادت 255 ہجری میں ہوئی، اور اللہ حدیث میں لکھا ہے کہ وہ امام عسکری کے بیٹے ہوں گے۔ سوال یہ ہے جی، جو 12ویں امام حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے عقیدے کے مطابق، ہماری جو ٹریڈیشنز ہیں اس کے مطابق بتایا ہے، اس میں وہ امام عسکری کے صاحبزادے ہیں، جو کہ سلسلہ در سلسلہ 12 ائمہ کرام جو آپ جاری رکھیے وہ ہیں۔ اس کے علاوہ جو آیت تطہیر ہے، جو اس گھرانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آیت تطہیر میں رجس کو ان سے دور رکھنے کا ارادہ کیا، اور جس کا اعلان فرمایا کہ ان کا کردار، ان کی انٹیگریٹی، ان کی جو ان کا جو عظمت ہے وہ مسلم ہے،
یہ کسی قسم کے یعنی کرپشن سے پاک ہے یہ گھرانہ، اور اسی کو ہی امت کی رہنمائی کے لیے مقرر فرمایا ہے. اور پھر یعنی تیسرا ان کا کردار مبارک ہے ہمیشہ سے، کہ جو بھی امام جس دور میں بھی رہا، تو صرف اہل بیت کو امت کی رہبری کے لیے مقرر فرمایا ہے. جی، تو وہ جو خلفائے راشدین کا کانسیپٹ ہے وہ غلط ہے. یہ خلفائے راشدین یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے جو ہمیں بات ملتی ہے، آپ اسے دیکھ لیجئے. خلفائے راشدین تو یہ ٹرم یہاں کی یعنی لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی ہے، لیکن حضور نے تو مولا علی علیہ السلام کو مقرر فرمایا کہ یعنی آپ جو وسیع ہیں. یہ اسی طرح آیت مباحلہ، حضرت ابوبکر صدیق کو نہیں مانتے ہیں، عثمان غنی کو نہیں مانتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق حضور کے صحابی ہیں اور حضور کا انہوں نے ساتھ دیا ہے، بالکل صحیح ہے، لیکن امت کی رہنمائی کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کو مقرر فرمایا ہے. آپ دیکھ لیجئے آیت مباحلہ میں، جب آیت مباحلہ آپ یعنی قرآن میں جس طرح اس کا ذکر موجود ہے، کہ جب عیسائی لوگ مباحلے کے لیے آئے تو اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ رسول جو ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے، وہاں جو لوگ موجود ہیں ان میں سے کہا جا رہا ہے کہ تم میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. لیکن جب آیت مباحلہ آ رہی ہے تو آیت مباحلہ میں اللہ تعالیٰ خود بتا رہا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ آپ ان سے کہیں کہ تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ، میں اپنے بیٹوں کو لے کے آتا ہوں، تم اپنی عورتوں کو لے کے آؤ، میں اپنی عورتوں کو لے کے آتا ہوں. تو اور پھر حق کا فیصلہ کیا جائے گا. اور پھر آپ کسے لے کر کے آتے ہیں؟ آپ مولا حسن، مولا حسین، مولا علی اور سیدہ فاطمہ الزہرا کو. ظاہر ہے یہ ان کی فیملی، انہیں کو لائیں گے. اور اس وقت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ حضور نے اپنی چادر مبارک یعنی دراز فرمائی اور اس کے نیچے لیا ان کو کہ یہ میرے اہل البیت ہیں. تو حضور نے جب فرما دیا کہ من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، حضور نے یہ یعنی تقرر فرما دیا امت کی رہنمائی کے لیے کہ اس گھرانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو پاک رکھنے کے لیے ارادہ کر لیا ہے، اور یہی سلسلہ جو ہے وہ امت کی رہنمائی کے لیے رہے گا تا وقتے کہ یعنی امام قائم، امام الزماں، امام مہدی علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، اور پھر آپ آ کے دین کا احیاء فرماتے ہیں اور انصاف سے اور امن سے اس دنیا کو بھر دیتے ہیں اور کفر، نفاق اور شرک سے پاک کر دیتے ہیں اور قیامت واقع ہوتی ہے. تو امام عسکری کے جو صاحبزادے تھے، جی، وہ کب پیدا ہوئے؟ 255 ہجری میں. تو 255 ہجری میں پیدا ہوئے تو اب 1200 سال گزر جی چکے ہیں. جی، ان 1200 سال میں کوئی امام نہیں آیا؟ 1200 سال سے دنیا خالی ہے امام سے؟ نہیں، وہ یعنی ہمارے 12ویں امام امام مہدی ہیں نا. جی، اور وہ 1200 سال پہلے غائب ہو گئے، تو اب ان 1200 سالوں میں امامت کس نے کی؟ ہمارے یعنی جو ہمارے عقیدہ ہے اور جو ہمارے یعنی جو ٹریڈیشنز ہیں اس کے مطابق میں آپ کو یعنی امام جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً لوگوں سے ملاقات بھی کرتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو یہ تفصیلات یعنی منظر عام پہ بتانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے. آپ ہدایت بھی عطا فرماتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ہدایات بھی عطا فرماتے ہیں لوگوں کی. کون سی ہدایت عطا فرماتے ہیں؟ دنیاوی کام کرتے ہیں، لوگوں کے ایمان درست نہیں کرتے، لوگوں کی رہنمائی فرماتے ہیں. 1200 سال سے غائب ہیں اور لوگوں سے ملتے ہیں، اس کے باوجود 32 فرقے کیسے بن گئے شیعہ میں؟ یہ تو اب دیکھیں نا، فروعی اختلافات ہیں، یہ فروعی اختلافات ہیں، یعنی اس میں ایمان کا اور عقیدے والی بات نہیں ہے. جو اہل البیت کو مانتا ہے، جو توحید کو مانتا ہے، جو رسالت کو مانتا ہے، یوم آخرت کو مانتا ہے اور اہل بیت کو اپنی رہنمائی کے لیے مانتا ہے تو وہ شخص ہے. لیکن اب فروعات میں آگے جا کے رکھے کہ کوئی اگر اختلاف ہو جاتا ہے تو وہ اتنا بڑا کوئی کسی کو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک فرقہ شیعہ کا کہتا ہے کہ علی جو ہے وہ اللہ ہے، تو یہ فروعی اختلاف ہے، اس کا کوئی اہمیت نہیں ہے یعنی بات کی. تو آپ کا عقیدہ بھی یہی ہے، آپ اللہ علی کو اللہ سمجھتے ہیں؟ نہیں دیکھیں، یعنی اثنا عشری فروعی اختلاف، تو پھر فروعی اختلاف ہوتا ہے نا، اس کی تو ویلیو نہیں ہوتی زیادہ، نہ اس سے اساس ایمان پر فرق پڑتا ہے. لیکن کچھ لوگ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ اللہ کو، علی کو اللہ سمجھتے ہیں تو آپ کے نزدیک یہ فروعی اختلاف ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے. لوگ فرط جذبات میں، محبت میں، چونکہ مولا علی فرط جذبات میں، شرک جائز ہے؟ نہیں، یہ شرک نہیں ہے نا. اب وہ تو یہ شرک نہیں ہے، علی کو اللہ کہنا شرک نہیں ہے. کہنے والے کا عقیدہ یہ ہے کہ مولا علی جو ہیں وہ وہی اللہ ہیں جو کہ وہ عرش پر بیٹھا ہوا ہے، تو اللہ تو ایک ہی ہے نا، اللہ تو ایک ہی ہے، اور کون سے اللہ کی بات کریں گے؟ تو آپ دیکھیں مختلف، یعنی اس طرح حضور نے یہ بھی فرمایا ہے، یعنی جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ صوفیہ کرام کے اندر بھی اس طرح بہت سے لوگ گزرے ہیں عشق میں جا کے، انہوں نے اس طرح کی باتیں کر دی ہیں کہ میں اللہ ہوں، میں ہی اللہ ہوں، جس طرح منصور حلاج جیسے
آپ کو واقعات ملتے ہیں تو یہ بات اس شخص تک کی کیفیت یہی میں کہہ رہا ہوں ان کی اپنی زبان سے نکلا ہے مولا علی کی زبان سے نکلا تھا یہ جو وہ کہہ رہا ہے جو ان کو اللہ کہہ رہے ہیں کیا وہ اس مقام پر ہیں جس مقام پر منصور اللہ ہے نہیں وہ تو انفرادی حیثیت میں جس نے بھی کہہ دیا یہ بات کہہ دی انفرادی حیثیت میں تو نہیں کہتے لیکن میں پورا ایک فرقہ ہے جو کہتا ہے میں عقیدے کی علی اللہ ہے میں ایک عقیدے کی میں اس طرح کی بات کر رہا ہوں اور پھر جو لوگ اس طرح کا عقیدہ رکھتے ہیں وہ پھر اپنے اس عقیدے کا یعنی وہ دفاع کر سکتے ہیں جو کمزوری ہے آپ کے عقیدے میں وہ بات کریں نا آپ کے علی کو اللہ جو کہہ رہے ہیں وہ واقعی صحیح ہے آپ اپنا نقطہ نظر بتائیں اس بارے میں کہ آپ مولا علی کو اللہ سمجھتے ہیں مولا علی اللہ کے نمائندے ہیں اللہ کی حجت ہیں اللہ کی نشانی ہے اس زمین پر اور مومنین کے لیے جو ہیں وہ مشعل راہ ہیں آپ کی اللہ نہیں سمجھتے آپ ان کو اللہ کا روپ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں یعنی ان کے اندر اللہ کی محبت اور اللہ کا تعلق موجود ہے اللہ کے ولی ہیں جس طرح علی ولی اللہ وہ یعنی اس کی تصدیق ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کیا عقیدہ ہے آپ کا جو علی کو اللہ سمجھ رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ اللہ علی اللہ ہے یہ وہ اس کا جواب وہ خود دے سکتے ہیں میں اپنی انفرادی مجالس میں تو اسی چیز کا تذکرہ کرتے ہیں کہ علی کو اللہ نہیں اب مجالس میں تو دیکھیں نا ہر طرح کی بات ہوتی ہے وہاں تو غم حسین کی بھی بات ہوتی ہے وہاں پر تو شہادت کربلا کی بھی بات ہوتی ہے اور دیگر چیزوں کی بھی بات ہوتی ہے یہاں آپ مکر رہے ہیں باتوں سے مجالس میں آپ دیکھیں یوٹیوب پہ دیکھیں وہاں پہ شیعوں کا کیا نہیں یوٹیوب میں کون کیا لگا دیتا ہے کیا نہیں لگا دیتا ہے یوٹیوب کو آپ مستند بنا کر کے نہیں بنا سکتے لیکن بات یہ ہے یوٹیوب سے خائف آپ اسی لیے ہیں نا کہ وہ سینسر نہیں ہوتا یوٹیوب پہ نہ لگائیں تو پھر آپ اپنی مرضی سے اس کو کٹوا کے کانٹ چھانٹ کر کے لگواتے ہیں تاکہ آپ کی راز کی بات نہ نکل جائے بالکل بالکل سوشل میڈیا کے آنے کی وجہ سے آپ کا بھانڈا پھوٹ گیا بے شک ایسے ہی ہے بے شک ایسے ایسے ہی ہے نقطہ ہے جو آپ نے بیان کیا لیکن حجت اللہ تو ہیں لیکن علی ولی اللہ بھی صحیح ہے جی بالکل لیکن جو اللہ والا عقیدہ ہے اس کے بارے میں آپ تردید نہیں کر رہے میں نے آپ سے کہا نا کہ جو یہ لوگ نعرہ لگاتے ہیں وہ اپنی انفرادی حیثیت میں اس کا جواب دے سکتے ہیں لیکن آپ ان کی تردید نہیں کر رہے نہیں میں ان کے لیے کوئی ایسا کوئی میں بات کہہ دوں میں مجھے یہ اختیار نہیں ہے چلے ٹھیک ہے آپ جو ہے اس معاملے پر جو ہے خاموش رہنا چاہتے ہیں جی جس سے ہم یہ مراد لیں گے کہ رضامندی ہے آپ اس عقیدے سے آپ خائف نہیں ہیں چلیے آپ امام مہدی کے حوالے سے اپنی گفتگو جاری رکھیں امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام جی کا کب ظہور ہوگا امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے حوالے سے تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ کب ظہور فرمائیں گے ہمارا یعنی تو احادیث میں کوئی نشانیاں نہیں آئی ہیں احادیث میں تو وہ مطلب دور کی باتیں ہیں کہ اس دور میں یہ حالات ہوں گے اس سے لوگ پہچانیں گے اور آپ امام علیہ السلام جو ہیں وہ آپ خانہ کعبہ میں تشریف لائیں گے 313 آپ کے خاص افراد لوگ ہوں گے جنہیں آپ ابھی تیار فرما رہے ہیں تیار فرما رہے ہیں تو نشانیاں کہ زمانہ جو ہے امام جعفر صادق نے فرمایا کہ امام مہدی کا چہرہ چاند میں چمکے گا تو اس حوالے سے آپ کا کیا گمان ہے جو ہمیں ہمارے علماء کے حوالے سے ہے کہ وہ ان کا چہرہ چاند کی طرح چمکے گا چاند کی طرح چمکے گا کہ یعنی وہ ان کی ذات والا ایسی ہوگی کہ وہ نور کا پیکر ہیں یعنی چاند میں چہرہ نہیں ہوگا جی ہمیں جو یہ بتلایا جاتا ہے جو ہم نے جو ہمارا عقیدہ ہے اس بات کے اوپر ہم آپ کا یہ عقیدہ پوچھ رہے ہیں نا بھائی جی کہ وہ چاند کی طرح چمکیں گے یعنی چاند میں چہرہ نہیں ہوگا چاند جو ہے وہ لوگوں کے لیے ایک ٹھنڈک کا پیغام لے کے آتا ہے ایک روشنی لے کر کے آتا ہے ایک آشتی بن کر کے آتا ہے اس طرح امام مہدی علیہ السلام کی ذات والا کو تشبیہ دی جا رہی ہے اور ان کی ذات والا اس طرح کی ہو لیکن نقوی صاحب جو حدیث کے الفاظ ہیں اس میں چہرے کی طرح چمکنے کی بات تو نہیں وہاں تو طلوع ہونے کی بات ہو رہی ہے کہ طلوع ہوگا چاند کے اوپر یعنی ظاہر یعنی اب وہ جب ظہور فرمائیں گے تو وہ طلوع ہونا ہو گیا نا یعنی وہ جب غائب ہیں ابھی وہ بھی غائب ہیں اور جب وہ ظاہر ہوئے تو وہ طلوع ہو گئے یہ بات بھائی ایران میں کرونا وائرس آ گیا وہ کب آئیں گے لوگ وہاں پہ پریشان ہیں دیکھیں کرونا وائرس اور یہ میں نے آپ سے کہا نا کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے اللہ تعالیٰ سے تو بڑا کوئی اپنی حکمت کو نہیں سمجھتا نا اللہ تعالیٰ جب ضروری سمجھے گا انہیں ظاہر فرما دے گا ہم اس بارے میں نہیں جانتے البتہ ہم عقیدے کو نہیں مانتے ہم ان شرک کرتے ہم ان حالات کے ہمارے پاس کچھ نہیں وہاں پہ احادیث میں اور جو بھی ہماری ٹریڈیشن ہے قید کیا ہے کہ صرف امام حسن عسکری کی اولاد میں سے ہیں تو بس وہی امام مہدی ہیں یہ آپ نے کہاں سے جو ہے دیکھیں یہ کہاں سے شیعہ اور سنی کے امام مہدی علیہ السلام کے
عقیدے کے حوالے سے صرف یہی ہے کہ شیعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ امام مہدی علیہ السلام پیدا ہو چکے ہیں 255 ہجری میں، امام حسن العسکری کے صاحبزادے ہیں، اور آپ جب تشریف لائیں گے تو 40 سال آپ کی عمر ہوگی، بالکل ینگ ہوں گے۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ 1150-1200 سال ہو گئے تو وہ 40 سال کے کیسے آ جائیں گے، تو جس طرح عیسیٰ علیہ السلام ہیں، ادریس علیہ السلام ہیں، الیاس علیہ السلام ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے نا، خضر علیہ السلام ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اسی طرح امام مہدی علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے 40 سال کی عمر میں ظاہر ہوں۔ سنی لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ ان کے بارے میں تو قرآن میں آیا ہے نا کہ ان کو اللہ نے اٹھا لیا، جی امام عسکری کے جو صاحبزادے ہیں ان کو اللہ نے آسمان پہ اٹھایا ہے، اس کی کوئی حدیث ہے؟ وہ قرآن میں ہے، مطلب وہ غائب ہیں وہ، یعنی وہ یہ تو آپ کا اپنا تصور ہے نا، یعنی وہ کہ اللہ نے ان کو اٹھا لیا ہے، اس کا کوئی ثبوت تو نہیں ہے، موجود ہیں یہیں پر، اسی اس کا کیا ثبوت ہے کہ وہ یہیں موجود ہیں؟ چونکہ وہ لوگوں سے ملتے ہیں، ہمارے بہت ساری ایسی بے شمار ملاقات تو حضور پاک سے بھی ہوتی ہے، بے شمار ایسی مثالیں موجود ہیں، لوگوں کی ملاقات تو مختلف انبیاء اکرام سے بھی ہوتی ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ بھی موجود ہیں یہاں پر۔ ہمارے جو عقیدہ ہے کہ امام مہدی علیہ السلام سے لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے، میں آپ کے عقیدے کے بارے میں بات کر رہا ہوں نا، اگر لوگوں سے ملاقات ان کی ہو گئی ہے تو ہزاروں لوگوں کی ملاقات مختلف انبیاء اکرام سے بھی ہوتی ہے، کل اگر کسی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو جاتا ہے تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ دنیا میں موجود ہیں، ان کا وصال نہیں ہوا ہے؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تو صاف ظاہر ہے نا، جب حضور نے خود فرما دیا کہ یعنی آپ جب پردہ فرما رہے ہیں تو آپ مولا علی کو اور اپنے اہل بیت کو مقرر، مولا علی کی بات ہو ہی نہیں رہی، امام مہدی کی بات ہو رہی ہے، آپ بار بار جو ہے نا اس کو گھما رہے ہیں، آپ امام مہدی کے بارے میں بات کریں، حضور نے امام مہدی کے حوالے سے کیا فرمایا، کیا وہ امام عسکری کے بیٹے ہوں گے، کیا یہ کسی حدیث میں ہے؟ جی اس کا تو میں نے عرض کیا نا کہ جو حضرت جابر بن عبداللہ، نہیں کسی حدیث میں نہیں لکھا، میں نے جو آپ کا سجی ہندو آپ کچھ نہیں بیان کر رہے ہیں اس میں، یہ نہیں ہے کہ امام عسکری کے صاحبزادے ہوں گے، وہاں صرف القائم، دیکھیں 12 ائمہ کرام کے نام حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائے، اگر بات کریں تو وہاں پہ صرف القائم کا ذکر ہے، جو 12 دیکھیں 12 ائمہ کرام کے نام آپ نے بتایا، یہ نہیں ہے کہ اور 12ویں امام جو ہے وہ امام قائم امام مہدی علیہ السلام ہیں، جن کا جن کی ولادت ہو چکی ہے ہمارے عقیدے کے مطابق، اور وہ یعنی جب اللہ تعالیٰ چاہے گا قیامت قرب قیامت سے پہلے انصاف سے دیکھیں تو یہ ظہور فرمائیں، نازک مسئلہ ہے، امت کی رہنمائی کا مسئلہ ہے، آپ لوگ تھوڑے سے احتیاط کریں، نرم گوش لائیں۔ اور کچھ بھی آپ کہنا چاہتے ہیں امام مہدی کے حوالے سے؟ جی یہی تین باتیں میں ایک سوال ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح آج کل شیعہ کی حالت ہے تو امام مہدی علیہ السلام ان کی مدد کیوں نہیں کر، ان کی کتنی یعنی ضرورت ہے ان کو مدد کی، کس کس حالات میں وہ رہ رہے ہیں، ایران کا حال دیکھ رہے ہیں، عراق کا حال دیکھ رہے ہیں، باقی دیکھ لیں، دیکھیں آپ یہ دیکھیں یہ اس طرح کا جو اتار چڑھاؤ ہے ظاہری سیاسی معاشرتی اور معاشی، یہ اس اتار چڑھاؤ سے آپ یعنی اندازہ نہیں لگا سکتے ان کی حکمت اور مصلحت کا، بظاہر جو بات ہمیں بہت ہی خراب نظر آ رہی ہے صورتحال، ہو سکتا ہے کہ ان کی نظر میں وہ نہ ہو۔ نقوی صاحب ایک آپ سے عرض ہے کہ ابھی آپ نے تذکرہ کیا گفتگو میں، جس طرح انہوں نے کہا کرونا وائرس آ گیا ہے، اب کرونا وائرس کی جو مہلک صورتحال ہمیں جس کو جتنا وہ اس کو سینسیٹائز ہم نے کیا ہوا ہے، یقیناً ہو سکتا ہے اتنا سینسیٹائز ان کے نزدیک نہ ہو، وہ ان کے لیے ہو سکتا ہے کوئی آپ نے کوئی سبب بنایا ہو، اللہ نے کوئی سبب بنایا ہو کہ وہ کچھ آبادی کو کم کرنا چاہتا ہے، اس نے ایک سبب بنا دیا ہے، لیکن دنیا جو ہے وہ سمجھ رہی ہے کہ یہ شاید جو ہے نا کوئی بیماری آ گئی ہے۔ 1200-1300 سال جو لگ گئے امام عسکری جڑے بیٹے ہیں تسی یاد دیو امام مہدی او کدوں آسن اس پر لوڑ ہے امت، میں نے آپ کو بتایا نا کہ جب اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوگی، کوئی حدیث ہے کوئی قرآن سے کوئی حدیث کوئی کچھ ہے اس کے بارے میں، ہم یہ بالکل مطلقاً یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اس تاریخ کو اس وقت ظاہر فرمائیں، جب اللہ تعالیٰ چاہے گا ان کا ظہور ہوگا۔ جب ملاقات ہوندی تسی پوچھدے کیوں نو، میں نے یہ کہا میرے ساتھ ہوئی ہے، میں نے یہ کہا امت نو تہاڈی لوڑ، میں نے کہا لوگوں سے ان کی ملاقات ہوتی ہے، میں نے اپنا ملاقات ہوئی تو دے کول پوچھ کے دس دے، میں یہ ان کا سوال بالکل معقول ہے۔ دوسرا آپ یہ بتائیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ایمان ہے آپ کا کہ ان کی شکل میں شیطان نہیں آ سکتا، یہ ایمان ہے نا ہم تمام کا، ساری امت کا؟ جی اب آپ کہہ رہے ہیں کہ امام مہدی ملتے ہیں ملاقات کرتے ہیں، آپ کو یہ کیسے یقین ہے کہ وہ واقعی امام مہدی ہیں؟ ہو سکتا ہے شیطان ان کے شکل میں لوگوں کو دھوکہ دیتا ہو کوئی بھی نورانی شکل بیان کر کے، نہیں جس طرح گمان بنایا ہوا ہے نا، اس لیے بس گمان کے اوپر چل رہے ہیں، ان کی ساری امارت کی عقیدے کی گمان کے اوپر ہے جی، ہدایت لوگوں کی مسئلے مسائل کے لیے لوگ اپنے انفرادی طور پر بہت سارے کسی کے کوئی
مسائل ہوتے ہیں تو ملتے ہیں ملاقات کر لیتے ہیں بالکل وہ ان کی ہدایت ملتی ہے خط بھی لکھا جاتا ہے ان کا ایڈریس ہے جی ایڈریس نہیں ہے وہ تو دونوں کو جانتے ہیں ہم نے سنا ہے باقاعدہ کنواں ہے وہاں پر وہ خط ڈالا جاتا ہے پھر اس کا جواب بھی آتا ہے جی بالکل اگر آپ یہ نیت کر کے اگر آپ کا یہ نیت اور آپ کا یہ ارادہ ہے تو یہ نیت اور یہ ارادہ سوال کیا ہے کہ یہ نیت اور ارادہ ضرورت ہے اس وقت یہ سوال خط لکھ کے بھیجے نا ابھی تک خط کے اوپر کیوں چل رہی ہے کہانی اب تو ای میل کا دور آ گیا ہے واہ واہ کیا بات ہے وہ امام مہدی علیہ السلام ٹویٹر پر کیوں نہیں ہے ابھی تک وہ اس طرح ظاہر میں جب وہ اس طرح ظاہر میں نہیں ہے یہ ای میل اور یہ ٹویٹر تو ظاہر میں ہے نا ابھی تک کنویں پہ جا کر کے خط لکھ کر کے آئے جب ابھی ای میل کا زمانہ ختم ہونے والا ہے ٹویٹر کا زمانہ سنیپ چیٹ کا آ گیا ظہور نہیں فرمایا نا جب ظہور فرما لیں گے ہو سکتا ہے پھر آپ تو خط بھی اسی وقت لکھے نا ظہور کے بعد اب خط کیوں لکھ رہے ہیں ابھی لوگ اگر اس وقت خط لکھ سکتے ہیں تو ٹویٹ بھی کر سکتے ہیں جس طرح انہوں نے مولانا صاحب نے کہا اس طرح اور بھی دوست بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو کہ یہ کہتے ہیں کہ امام ہم بھی یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے ظہور کو جلد از جلد جو ہے وہ واقع فرما دے تو ہم یہ دعا کرتے ہیں تو کوئی دعا ہو گئی آپ کی لیکن ہم دعا ہی کر سکتے ہیں نا یہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے وہ جب چاہے ان کو ظاہر فرما دے چلے جناب یہ ہمارے سید تنویر حسین نقوی جو شیعہ عالم ہیں یہ ان کا نقطہ نظر ہے امام مہدی کے حوالے سے اب ہم امام مہدی کا فلسفہ جاننے کے لیے ندوی صاحب کے پاس چلتے ہیں ندوی صاحب آپ کا کیا نقطہ نظر ہے کانسیپٹ آف امام مہدی کے حوالے سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں شکر گزار ہوں الرا ٹی وی کا کہ اس نازک موقع پہ نازک موضوع پہ مجھے دعوت دی گئی ہے تو ہمارے وہابی مکتبہ فکر کے حوالے سے مختلف آراء پائی جاتی ہیں کچھ علماء کا یہ کہنا ہے کہ اس آخری زمانے میں امام مہدی جو ہے وہ شخصیت ہوگی جو خلافت کا نظام جو ہے وہ رائج کریں گے جو اسلامی خلافت کا جو اسلام کا جو شہرازہ بکھر چکا ہے اس وقت پوری دنیا میں اس کو دوبارہ سے منظم کریں گے اسلام نافذ کریں گے اور خلافت کا جو ہے وہ نظام قائم کریں گے تو اس کے علاوہ ہمارے دوسرے کئی علماء ہیں جو کہ متفق ہیں جیسے کہ وہ روایات اور احادیث سے بھی ثابت کرتے ہیں کہ جیسے حضرت قتادہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت سعید سے پوچھا کہ واقعی امام مہدی جو ہیں وہ ظاہر ہوں گے آخر میں تو حضرت سعید نے فرمایا کہ ہاں حضور پا محمد ہمارے نبی جو ہیں انہوں نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہاں امام مہدی ہوں گے آخری زمانے میں ایک شخصیت جو قریش سے ہوں گے قبیلہ قریش سے ہوں گے یعنی اہل بیت کا ذکر نہیں کیا نہیں انہوں نے فرمایا قریش سے ہوں گے بنی ہاشم کے خاندان سے ہوں گے تو پھر پوچھا گیا کہ بنی ہاشم کی کس شاخ سے ہوں گے تو فرمایا کہ بنی ہاشم کی وہ شاخ عبد المطلب کے گھر سے ہوں گے تو پھر پوچھا گیا کہ بنی عبد المطلب کی کون سی شاخ سے ہوں گے تو اس میں فرمایا کہ وہ فاطمہ کے ہاں سے ہوں گے تو ایک دوسری حدیث ہے کہ اس میں یہ ہے فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک یہ دھرتی ظلم اور ستم سے بھر نہ جائے پھر میری آل اہل بیت سے ایک آدمی ظاہر ہوگا جو دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے جس طرح یہ ظلم و ستم سے بھری ہوئی ہوگی اب یہاں اہل بیت کا ذکر آ گیا ذکر یہ تو بات ان کی طرف چلی گئی جی ہم اس بات سے کورٹ میں چلی گئی نا شیعہ حضرات کے اہل بیت میں سے ہوں گے اور ایک اور حدیث ہے مسند احمد میں اس کا تذکرہ ہے کہ اس وقت تک قیامت نہیں ہوگی جب تک میرے اہل بیت میں سے میرے ہی نام کا ایک شخص دنیا میں حاکم نہ بنے اس حدیث کو علامہ احمد شاکر نے بھی صحیح قرار دیا ہے اسی طرح ابن ماجہ میں بھی ان کے حوالے سے احادیث ہے تو یہ احادیث تو موجود ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ زمانہ جو ہے اس وقت بہت امت جو ہے انتشار کا شکار ہے تو ہم خلافت کے قائل ہیں اور اس سلسلے میں ہم چاہتے ہیں کہ وہ شخصیت جو ہے وہ
اس کا امت کے بکھرے ہوئے شہرازے کو منظم کرے اور اسلام کا بول بالا ہو۔ اگر آپ اس قول میں سچے ہیں، میں معافی چاہتا ہوں آپ سے، تلخ قیام ہو رہی ہے جی، کہ بھئی امت کے شیرازے کو اکٹھا کرے، اور حضرت نے بھی ذکر کیا، آپ نے کیوں ڈٹ کر زور دیا ہوا ہے کہ وہ نظام خلافت ہی ہوگا، اور انہوں نے یہ ڈٹ کر کیوں رکھا ہوا ہے کہ صرف امام حسن عسکری کی اولاد، جبکہ حضور کے الفاظ، میں علم کی بات کر رہا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں حدیث، رجلم منی او من اہل بیتی، یہ لفظ ہیں حضور کی حدیث میں، الفاظ میں جی، میں نے مجھ میں سے ہوگا یا میری اہل بیت میں سے بھی ہو سکتا ہے جی۔ تو آپ لوگ کیوں ڈٹے ہوئے ہیں اس بات پہ؟ نزاکت کا معاملہ ہے نا، امت کی رہنمائی کا، واقعی شیرازہ نہ بکھر جائے تو متحد کیوں نہیں ہوتے اس نقطے پہ آپ؟ دیکھیں خلافت قائم ہو جائے گی، ہمارے نزدیک تو اہل طریقت ہیں وہ، خلافت قائم ہو جائے گی تو نظام عدل بھی آ جائے گا۔ خلافت تو قائم ہو جائے گی، لیکن حضور کی حدیث کے اوپر سب کا اتفاق، ایک اور بھی ہے جو ان سے اختلاف ہے میرا نقوی صاحب سے، کہ ڈٹے ہوئے اپنی بات پہ کہ بھائی امام حسن عسکری کے صاحبزادے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے کہ ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، امام مہدی جو تشریف لائیں گے آخری زمانے میں، ایک شخص آئے گا میری اہل بیت سے، والد کا نام عبداللہ، والدہ کا نام آمنہ، ہاں ہم اس متفق ہیں، اور میرے مشابہت میں ہوگا محمد المہدی، بالکل ہم اس بات سے متفق ہیں۔ یہاں پر اختلاف ہو گیا نا، ان کے والد کا نام حسن عسکری کیسے ہوگا جب حدیث کو آپ رد کر رہے ہیں نا؟ نہیں، ان کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا، یہ نا اس بات کا، محمد بن عبداللہ مرقوم ہے، یہ چیز جو ہے احادیث میں پائی جاتی ہے۔ یہ تو نقوی صاحب کو اہل تشیع کا تو عقیدہ ہی باطل ہے، ان کا پورا نظام جو ہے وہ عقیدہ جس امارت پہ کھڑا ہے وہ عقیدہ ہی باطل ہے۔ اہل بیت سے ہوگا، او بن اہل بیت، رجل منی بھی تو لفظ کہا ہے نا پہلے، اچھا اہل بیت کا انکار نہیں ہمیں، صحیح ہے، اہل بیت، جب اہل بیت سے وہ ہو گئے تو اس طرح ان کا، ان کے جو والد کا نام ہے وہ عبداللہ کہا جا سکتا ہے نا، کیونکہ وہ تو آئے تو حضور سے ہی ہے نا، جب حضور نے اپنے، اور اگر آپ یعنی اس پہ تو کسی بھی امام کو فٹ کر سکتے ہیں، اگر آپ منطق ہو گیا، نہیں منطق ہو گیا، اگر آپ صرف اور صرف 11 کے 11 جو ہیں ان کو، اگر آپ صرف اور صرف عبداللہ ہو گیا، دیکھیں حضرت عبداللہ کے جو امیڈیٹ سن ہیں وہ تو صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا، تو اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ہے، حل نہیں ہوا نا، اس کے علاوہ تو کوئی نہیں، تو پھر اگر آپ اسی بات کو پکڑ کے بیٹھ جائیں گے تو پھر یہ تو یعنی آپ اس کو سمجھ ہی نہیں سکیں گے نا۔ نہیں، وہ نظام خلافت کا ایک سلسلہ جو ہے وہی قائم ہوگا، تو وہ اہل بیت میں ہی آئیں گے نا، وہ اہل بیت سے ہوں گے، تو امام حسن عسکری کے صاحبزادے اہل بیت سے ہی تو ہیں، عبداللہ ہوگا، اس سے مراد امام حسن عسکری کے صاحبزادے کو کیا آپ اہل بیت نہیں سمجھتے؟ بھئی اہل بیت تو ہیں، حق ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن والد تو کا نام، تو ایک بات تو ان میں صادق یہ مل رہی نا، یہ ایک بات، لیکن آپ ڈائریکٹ نہیں، جس طرح سلسلہ در سلسلہ ان کے والد کا نام محمد بھی بنتا ہے نا، اور پھر محمد سے آپ حضرت عبداللہ تک پہنچ جاتے ہیں، تو وہ تو سارے 11 کے 11 کے والد کا نام عبداللہ بن جائے گا۔ ہاں نہیں، اس طرح تو آپ دیکھیں نا کہ اب یہ یا بنی آدم جب کہا جاتا ہے تو بنی آدم میں وہ پھر سارے امام مہدی علیہ السلام کو جو ہے ثابت کر رہے ہیں، جب قرآن میں یا بنی آدم کہا جاتا ہے، یہاں اختلاف رہے گا، بنی آدم کا مطلب وہی نا کہ جو آدم کے سارے بیٹے ہیں، بریلوی حضرات بھی اسی آدم علیہ السلام مانتے ہیں کہ عبداللہ ہوگا والد کا نام۔ بریلوی عالم سے پوچھتے ہیں، بالکل امجد حسین نقوی، امجد حسین رضوی صاحب سے پوچھتے ہیں، بالکل، کہ آپ کا جو فلسفہ ہے امام مہدی کا، جو کانسیپٹ ہے، وہ کیا ہے؟ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ، انتہائی قابل احترام صدر محفل و بہت سارے علماء کرام، اقبال نے کہا تھا، دنیا کو ہے اس مہدی بھرک کی ضرورت، ہو جس کی نگاہ زلزلہ عالم افکار۔ ابھی جناب نقوی صاحب نے جو اپنے درائل دیے ہیں، میں اس سے بالکل بھی اتفاق نہیں کرتا، اور ندوی صاحب کا جو فلسفہ ہے امام مہدی علیہ السلام کے حوالے سے، اس سے بھی آپ اپنا نقطہ نظر بتائیں، اتفاق ان سے کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں یہ بعد میں دیکھیں گے، ابھی پہلے آپ اپنا نقطہ نظر بتائیں۔ مسئلہ کہ اہل سنت کے حوالے سے امام مہدی کی آمد اور ان کے ظہور کے حوالے سے اتفاق پایا جاتا ہے، اور ہم مسئلہ کہ اہل سنت اس بات کا قائل ہے کہ قرب قیامت کے اندر امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور یہ وہ وقت ہوگا جس زمانے کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا اور دجال کا خروج بھی ہوگا، اور احادیث کے مطابق یہ قرب قیامت کے اندر یہ تمام کے تمام واقعات رونما ہوں گے۔ اچھا، اب اس حوالے سے میں آپ کو کچھ احادیث سے بیان فرما دیتا ہوں جی، کہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس حدیث کو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے جی، اور اس حدیث کو الحاوی الفتاوی میں جلد نمبر 2 کے اندر درج کیا گیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ مہدی جو ہیں وہ میری اولاد میں سے ہوگا،
لیکن میں اس کو مفہوم بتا رہا ہوں تاکہ کوئی اس کے اوپر گرفت نہ کر سکے. مہدی میری اولاد میں سے ہوں گے جن کا چہرہ اس ستارے کی مانند ہوگا جو موتی کی طرح چمک رہا ہوگا. اس قول کو اور اس روایت کو حضرت سیوتی نے بھی اپنی کتاب کے اندر درج فرمایا ہے, یعنی کہ اس روایت کو دو کتابوں کے اندر تحریر کیا گیا ہے. دوسری حدیث ایک اور ملتی ہے جو حضرت ابو سعید خضری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. انہوں نے کہا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی مجھ سے ہوں گے, ان کا چہرہ نورانی, ناک ستواں ہوگی, زمین کو عدل سے بھر دیں گے جیسے کہ وہ پہلے ظلم سے بھری ہوئی تھی, یعنی کہ ظلم ختم کر دیں گے اور عدل وہاں پر قائم فرما دیں گے. اس حدیث کو جو ہے ابو داؤد جو سیاست کی جو کتابیں ہیں ابو داؤد اس کے اندر اس حدیث کو درج کیا گیا ہے. تیسری حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ امام مہدی اس حال میں نکلیں گے کہ آپ کے سر مبارک پر بادل سایہ فگن ہوگا اور ایک پکارنے والا ندا دے گا کہ یہ مہدی اللہ کا خلیفہ ہے, لوگوں آؤ اس کی اتباع کرو. اس حدیث کو روایت کیا ہے, تحریر کیا ہے کتاب الحاوی الفتاوی کے اندر. چوتھی حدیث ہے جناب حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر دنیا کا صرف ایک دن رہ جائے گا اور اللہ اس کو دراز کر دے گا, یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص مہدی کو پیدا فرمائے گا اور وہ دنیا کو انصاف سے بھر دے گا. اس حدیث کو روایت کیا ہے کتاب میں ابو داؤد نے, حضرت ابو داؤد نے اپنی کتاب کے اندر اس حدیث کو روایت کیا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے آخری دور میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لبالب بھر کر دے گا. اس حدیث کو روایت کیا ہے حاکم المستدرک نے اور راکم نے, ان دونوں کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے. حضرت ارتاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاہ فرماتے ہیں جس کا مفہوم ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کہ اہل بیت میں سے حسن سیرت کا پیکر ایک شخص مہدی ظہور ہوگا اور قیصر کے شہر میں جہاد فرمائیں گے اور وہ امت محمد کے آخری امیر ہوں گے اور اسی زمانے کے اندر دجال بھی ظاہر ہوگا اور اسی زمانے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم بھی نازل ہوں گے. یعنی کہ اس حدیث کے اندر تینوں لوگوں کا ذکر ایک ساتھ فرمایا گیا ہے. ابن ماجہ جو کہ حدیث کی ایک مستند کتاب ہے جی جی, اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے روایت فرمایا کہ مہدی ہمارے اہل بیت میں سے ہوں گے اور اللہ کچھ ایسا انتظام کرے گا کہ ایک رات کے اندر جو ہے ساری کی ساری اصلاح فرما دے گا لوگوں کی. حضرت سلمان بن عیسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ان تک یہ بات پہنچی ہے کہ امام مہدی کے ذریعے تابوت سکینہ ظاہر ہوگا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کے حوالے سے ایک اور روایت ملتی ہے جو کہ مستدرک الحاکم نے اپنی کتاب میں تحریر فرمائی ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی جد و جہد کا نعرہ امت پر مبنی ہوگا. اس کا مقصد یہ کہ وہ فرقہ واریت یا دیگر چیزوں کو ختم کر کے لوگوں کو امت واحدہ یا امت کے اندر تبدیل فرمائیں گے. اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت صوبان فرماتے ہیں جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم خراسان کی طرف سے کالے جھنڈے دیکھو تو اس کی طرف چلے جانا اور تم اس کے اندر امام مہدی علیہ السلام کو پاؤ گے. اس حدیث کو مشکات شریف نے تحریر فرمایا ہے. حق حضرت عبد الرحمان نے شعبہ سے روایت فرمائی کہ امام مہدی کی ظہور کی ساعت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ بیت اللہ کا حج بند نہ ہو جائے, اور اس حدیث کو امام بخاری نے بخاری شریف کے اندر درج فرمایا ہے. حج کا موقوف ہو جانا, یعنی کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا جو وقت انہوں نے بیان فرمایا ہے وہ یہ کہ موقوف ہو جائے گا کہ حج بیت اللہ کا حج بند نہ ہو جائے, یعنی مفہوم اس کا یہ ہے. طواف بند ہو جانے کا مطلب یہی ہے کہ حج ختم ہو گیا. جی ہاں, حج اور عمرہ کچھ بھی ختم ہو گیا, طواف ختم. جی اچھا, اس کے علاوہ ہاں اور بھی ہے جی, ترمذی ابو داؤد
اور دیگر جو حدیث ہیں کتب حدیث ہیں اس میں حضرت علی، حضرت ابو سعید خضری اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جی جی، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے جی، جس کا انہوں نے مفہوم ایک ساتھ بیان کر دیا ہے، ہاں ان تمام جگہوں سے روایت جو ملی ہیں ان کتابوں سے اور ان جن اشخاص نے اس کو روایت کیا ہے بہت سارے لوگوں نے، کہ قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص ظاہر ہوگا جس کا نام میرے نام پر ہوگا اور وہ عربوں کے اوپر حکمرانی کرے گا، عربوں پر یعنی عرب کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر وہ حکمرانی کرے گا، حکمرانی کا تو وہی خلافت کی طرف چلا جائے گا نا، پھر وہی جی ہاں خلافت والی بات اچھا ہے۔ یہ مسند امام احمد بن حنبل نے اپنی کتاب کے اندر بھی درج فرمائی، اور اپنے نظریے کے مطابق بتا رہے ہیں تمام احادیث، یہی پوری لسٹ بنائی ہوئی ہے اپنا نظریہ، بالکل یہ وہ کتب احادیث ہیں جن کو علماء اہل سنت مانتے ہیں، اور اسی بنیاد کے اوپر علماء اہل سنت اور ہم اس بات کے قائل ہیں کہ آخری زمانے کے اندر امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ ہوگا مزید بھی کچھ اس میں ہے کیا ہمارے علماء کا کوئی اختلاف ہے ان باتوں میں جو آپ نے نقطہ نظر پیش کیا؟ اب میں علامہ صدیقی صاحب سے درخواست کروں گا کہ آپ جو ہے اپنا نقطہ نظر امام مہدی کے حوالے سے بتائیں جی، بسم اللہ، اور اس کے بعد ہم مرزا سلیم صاحب کی طرف چلیں گے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ جب مرزا سلیم صاحب گفتگو کریں گے تو یہاں ایک ہنگامہ آرائی شروع ہو جائے گی، جی ہاں ضرور، یہاں پر لوگ مشتعل ہو جائیں گے، ان کو تو یہاں آنے نہیں چاہیے تھا جی، یہ تو بالکل یعنی دائرہ اسلام سے خارج ہیں بالکل، ہاں لیکن الرا ٹی وی ہے نا کسی کو، لیکن الرا ٹی وی جو ہے وہ سیدنا گوھر شاہی کے فیوز و برکات کو تقسیم کر رہی ہے، اور سیدنا گوھر شاہی نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ سب کا نقطہ نظر سنو، برداشت پیدا کرو، واہ ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے، جی ٹھیک ہے، صحیح ہے نا، اس لیے آپ لوگ بھی صبر و تحمل سے کام لیں اور نقطہ نظر لوگوں کا سنتے ہیں، علامہ صدیقی کے صاحب کی طرف چلتے ہیں، اس کے بعد جو ہے مرزا سلیم صاحب سے ہم پوچھیں گے کہ بھئی کیا احادیث کی روشنی میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کیا واقعی امام مہدی تھے، لیکن ابھی ہم علامہ صدیقی کے صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ بہت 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 شکریہ آپ نے اس اتنے نازک موضوع پر جو ہے یہ محفل سجائی ہے، اور ہم سب کو صبر و تحمل سے ایک دوسرے کا نظریہ سننا ہے اگر واقعی ہم لوگ واقعی چاہتے ہیں کہ شیرازہ امت کا جو ہے بکھرے نہیں، تو حضور اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے یہ بات ابھی ہم نے حدیثوں میں سنی ہے، حضرت سے بھی سنی ہے، اور یہ میں بھی عرض کروں گا کہ ایک تو ثابت یہ ہو جاتا ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام واقعی ایک ایسی ہستی جن کا لقب ہے امام مہدی، ان کا نام نہیں ہے، اور اس میں اختلاف ہے، اور اکثر تواتر کے ساتھ حدیثوں میں ان کا نام محمد کہا گیا ہے، تو اہل طریقت کیونکہ ہم ہیں، ہم اہل سلسلہ ہیں، لہٰذا ہمارے عقیدے کے مطابق جو ہے ہمارے ہم چاہتے ہیں کہ ایسا نظریہ ہے جو حضور سے ہمیں ملا ہے، ایک ایسی شخصیت نے آنا ہے، تو ہم جانتے ہیں کہ وہ ہمارا ایمان اور عقیدہ میں مجھ سے جو پوچھا گیا ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک روحانی شخصیت ہونی چاہیے ضروری، جہاں تک کہ آپ لوگوں کے نظریے میں نے سنے، نقوی صاحب کا بھی سنا، ابھی ذرا بات کرنے دیں، تو اس میں ایک جھلک آتی ہے ایک عالم کی، ایک مولوی کی، کہ کوئی نظام خلافت والی بات کر رہا ہے، کوئی جو ہے وہ صرف ایک اہل بیت اور آل کی بات کر رہا ہے، لیکن میں جو بات کر رہا ہوں وہ ایک روحانی شخصیت کے طور پہ میں امام مہدی کو مانتا ہوں کہ وہ اہل سلسلہ روحانی ہستی ہوگی، اور وہ امت واحدہ کا جو تصور لے کر آئے گی وہ ذات، اس کے حوالے سے ہم تو مانتے ہیں کہ وہ ظاہر میں شریعت میں مکمل ہوں گے، یعنی ان کے پاس زبردست وہ عالم دین ہوں گے، اور ان کا عالم ہونا ضروری ہوگا، اہل شریعت بھی ہوں گے اور اہل طریقت بھی ہوں گے، لیکن ان کے حوالے سے جو انہوں نے خلافت کی باتیں کی ہیں اس کے حوالے سے میں اختلاف کرتا ہوں کہ صرف خلافت تک ان کو محدود نہ کیا جائے، وہ ایک روحانی ہستی ہوں گے اور وہ تمام امت کے لیے ہوں گے، لیکن یہ ہمارا نظریہ نہیں ہے کہ جو آپ نے خلافت کا اشارہ دیا اور انہوں نے جو کہا کہ وہ امام حسن عسکری کے صاحبزادے ہیں، اس میں اختلاف ہے کہ وہ سراسر حدیث کا انکار ہے، حضور نے فرمایا ہے کہ وہ جو امام مہدی ہوگا اس کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، تو جو بھی دعوے دار ہوگا اس کا سب سے پہلے ہم دیکھیں گے نام کیا ہے، والد کا نام اور والدہ کا نام کیا ہے، لیکن حضرت صاحب والد کا نام عبداللہ اور آمنہ تو کسی کا بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی بندہ کیسے کسی کا ہو سکتا ہے، یہ تو
نہیں کہہ سکتے یہ تو ضروری نہیں ہے نا کہ مطلب آپ کوئی بچہ پیدا ہو اس کے والد کا نام عبداللہ اور امنہ رکھ لیں تو اس کا مطلب اس کو امام نہیں مانتے ارادے سے یہ کرنا چاہیں لیکن ان کے ساتھ جو ہے ان کے اوپر بادل جو ہے وہ چل رہا ہوگا وہ سب کچھ تو نہیں کر سکتے مطلب بادل آپ کو ظاہر میں نظر آئے گا چلتا ہوا ہونا یہ لکھا ہوا ایسے ہی ہے جو ہمیں لکھا ہوا ملا ہے ہم تو اس کے اوپر چل رہے ہیں نہیں ہمارا تو اور پھر نمبر دو دیکھ آپ کی بات ایک اور کہ ابھی دور دور تک کوئی آثار نہیں ہے امام مہدی کے صاف بتا دوں آپ لوگوں کو کیونکہ مسجدیں آباد ہیں مسلمان پوری انسانیت میں حضور نے فرمایا تھا جب وہ آئیں گے تو اسلام نہیں ہوگا مسلمان نہیں ہوگا مسلمانوں کی حالت تو دیکھیں جو مسجدوں میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں ہم نہیں مسجدوں میں لونڈے بازی ہو رہی ہے مدرسوں میں لونڈے بازی ہو رہی ہے آپ اس کو اسلام کہہ رہے ہیں نہیں اسلام ہر جگہ ہے پوری دنیا میں مساجد قائم ہے ادھر تو لکھا ہوا ہے کہ جب وہ آئیں گے امام مہدی تو اسلام ہوگا ہی نہیں مٹھی بھر لوگ ہوں گے روتے ہوئے خانہ کعبہ چلے جائیں گے امام مہدی حضرت صاحب آپ کہہ رہے ہیں مسجدیں دور دور تک آپ کہہ رہے ہیں حج ہو رہا ہے جی عمرہ ہو رہا ہے آج سے 100 سال پہلے ساری عبادت ہو رہی ہیں آج سے 100 سال پہلے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ مسجد مرثیہ علامہ اقبال سند ہے کوئی عالم دین تھے وہ ایک صوفی تھے شاعر تھے بس صوفی تھے نہیں نہیں اہل طریقت کے مقابلے پہ تو نہیں کھڑا اس وقت وہ کہہ رہے تھے کہ مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے تو آپ کہہ رہے ہیں ایک علامہ اقبال کے شاعر کو آپ نہیں کھڑا کر سکتے نا اہل طریقت کے سامنے وہاں تو یہ روایت میں ہے نا کہ جب آئیں گے تو دور دور چراغ جل رہا ہوگا 40-40 میل تک چراغ اس کا مطلب ہے یہ ساری ترقی ختم ہو جائے گی اسلام ختم ہو چکا ہوگا مٹھی بھر لوگ مسلم ہوں گے اور وہ خانہ کعبہ جائیں گے فریاد کرتے ہوئے روتے ہوئے وہاں پر امام مہدی کو وہ اچانک پہچان لیں گے دوران طواف ان کو دیدار ہو جائے گا اور وہ بحث ہو جائے گی اتنا اگر آسان ہوگا امام مہدی علیہ السلام کو پہچاننا تو ابھی دور دور تک ہے نہیں نا آثار ابھی جو بنا رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے نہیں ہم تو سن رہے ہیں کہ ان کا زمانہ بڑا قریب ہے ڈاکٹر اسرار نے بھی یہ کہا ہے شیخ ناظم نے بھی کہا ہے ہر ایک اپنی زبان رکھتا ہے ٹھیک ہے وہ اپنے حساب سے کہہ رہا ہوگا لیکن ہم تو آپ کو وہ بات کر رہے ہیں جو ہم نے حدیثوں کی کتب میں پڑھی ہیں وہ بھی لوگ حدیثوں کی صورت میں کہہ رہے ہیں نا کہ حدیثیں بتا رہی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کا زمانہ بڑا قریب ہے پادری امام مہدی 800-900 سال باقی ہیں حالت ویکھو لوگ سسک دے پین اس وقت لوڑ ہے امت کا حال تو دیکھیں بالکل جی لیکن مسجدیں آباد ہیں مسلمان تو ہیں نا کم سے کم کیڑی مسجد آباد نے سر جی اوتھے بم بلاسٹ ہوندے پے لونڈے بازی ہوندی میں تسی آدے مسجد آباد ادھر واضح طور پر ہمارے مدرسے آباد ہیں کے ساتھ یہ بات ملتی ہے جو علماء اور جمہور علماء کا یہ اجتہاد ہے اس بات پر کہ بھئی ابھی اسلام ہے جب تک تو امام مہدی کا ظہور نہیں ہوگا اسلام ختم ہو جائے گا تو امام مہدی یہ کیسا اسلام ہے جس میں قتل و غارت ہو رہی ہے جگہ جگہ پہ آپس میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں اتفاق نہیں ہے امت کا حال دیکھیں یہ کیسا اسلام ہے یہ وہ اسلام تو نظر نہیں آتا جو حضور پاک کے دور میں وہ جب بھی آئیں گے جہاد کریں گے یہ جہاد سے ہی ممکن ہے یہ سارا شر جو ہے نا کفار کا مقابلہ جہاد سے ان کے جو مدرسے ہیں وہ جہادی مدرسے آباد ہیں جہادی بنا بنا کر بھیجتے ہیں دین کے نام کے اوپر وہ جہاد کریں گے دین کے نام کے اوپر اسلام کا غلبہ ایسے ہی ہوگا جہاد کے ذریعے ہی سعودی عرب پیسے دے رہے ہیں وہ مولوی نو پتہ نہیں کتنے مریض ہیں وہ پیسے دے رہے ہیں انہوں نے کوئی پریشان نہیں ہے جتنے بھی ابھی حوالے دیے امام مہدی کے حوالے سے ساری احادیث سنائی ہیں کسی بھی مولوی نے قرآن کے حوالے سے کیا قرآن میں بھی کہیں پہ ذکر ہے امام مہدی کا قرآن تو نہیں پڑھا قرآن میں امام مہدی کا ذکر ہمارے عمل کرنے کے لیے یا ایمان لانے کے لیے احادیث بھی کافی ہیں نہیں لیکن قرآن میں واضح ان کا لقب مبارک ہے امام مہدی تو کہیں اللہ والفتح ورأیت الناس یہ سارے یہ امام مہدی کے لیے تو ہے جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی تفاسیر میں یہ موجود ہے کہ امام مہدی کا لقب ہے اور پھر امام مبین کے طور پہ امام مہدی کون سی ذات ہوگی جو امام مبین ہوگی قرآن سے یہ ثابت ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہوگا لیکن بس یہ اختلاف رہے گا کہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی کہہ رہا ہے قریب ہے کوئی کہہ رہا ہے کہ 1200 سال پہلے بھی آ چکے ہیں لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ ان کا ظہور ابھی دور دور تک نام و نشان نظر نہیں آتا لیکن ہم جو عام لوگ ہیں جن کے پاس اتنا دینی علم نہیں ہے کی روشنی میں وہ امام مہدی علیہ السلام کو کیسے پہچانیں گے ان حدیث کی روشنی میں جو آپ بیان کر رہے ہیں ان کی روشنی میں آپ آپس میں اتفاق تو کر نہیں سکتے امام مہدی کو کیسے پہچانیں گے اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ایسے آثار پیدا کرے گا ان کے اوپر ایک بادل چلتا ہوا لوگوں کو نظر آئے گا اور وہ سایہ کرتا ہوا تو لوگ پہچانیں گے کہ آپ ایک چیز ہمیں نوٹ کریں کعبہ میں اگر ایسا ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے سب لوگ تو امام مہدی کو مان لیں گے پھر دجال کو کون مانے گا نہیں تو جو دجال والے لوگ ہوں گے
وہ تو ان چیزوں سے محروم ہوں گے، ان کے پاس روشنی نہیں ہوگی کہ ان کو نظر نہیں آئیں گی ان کی کرامتیں، وہ تو منکر ہو جائیں گے. لیکن جن کو اللہ تعالیٰ ہدایت دینا چاہے گا. لیکن یہ تو ہم نے حدیث بھی پڑھی ہے کہ 70,000 علماء دجال کی بیعت کر لیں گے، کیا ان کے پاس علماء ہوں گے جو یہ فرقے والے بیٹھے ہیں؟ کیا ان کے پاس حدیث نہیں ہوگی؟ یہ ایسے علماء ہوں گے نہیں، ایسے علماء ہوں گے جی، ایسے باپ ہوں گے جو یہ باقی سارے یہ سارے سارے مولوی سارے اس طرح کے سارے لڑے بول رہے ہیں نا اے جی سب لوگ ہیں کون سارے وہ صرف ایک نارا لبیک یا رسول اللہ یہ سارے آ جاؤ اس نارے سے تھلے حضور تک جانا جائے تسنارے تھلے آ جاؤ. ابھی جو زمانہ ہے اس میں تو ماشاءاللہ الحمدللہ ہر مسجد میں ایک رونق نظر آتی ہے. آپ رمضان المبارک میں مسجدوں کا آپ دیکھتے ہیں ویڈیو، اب تو دور ہے ہر مسجد میں مسلمان بھرے ہوئے ہیں، اللہ اللہ ہو رہی ہے، ذکر ہو رہا ہے، تلاوتیں ہو رہی ہیں. وہ تو امام مہدی کا زمانہ وہ ہوگا. یہ ان کی فوج بنائی جا رہی ہے مدرسوں میں، جو تعلیم دی جا رہی ہے ہمارے ہاں وہ امام مہدی کے لیے فوج بنائی جا رہی ہے. یہ ساری فوج جو ہے جہاد کے لیے تیار کر رہے ہیں. مختصر امام مہدی آ کر کے قتل و غارت کریں گے، وہ قتال کریں گے، جہاد کریں گے، جتنے بھی غیر مسلم ہیں اور جتنے بھی مشرک ہیں سب کو ختم کریں گے. صاحب نے بھی تو ایران میں تو یہی ہو رہا ہے نا کہ وہ جس مہدی کا تصور یہ لوگ پیش کرتے ہیں انہوں نے خلافت کا نظام قتل کرنا ہے لوگوں کو، مارنا ہے انہوں نے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ امام مہدی کی علی بھائی نے سوال کیا ہے کہ امام مہدی کو کیسے پہچانیں گے. میں آپ کو بتاتا ہوں حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ خانہ کعبہ میں لوگ طواف کر رہے ہوں گے تو ان کو اولیاء اللہ پہچانیں گے. وہ طواف ہو رہا ہوگا ان کو اولیاء اللہ پہچانیں گے. وہ اولیاء اللہ انہیں کو کہا گیا جو علماء حق ہیں، علماء ہیں جن کے پاس ظاہر کا پورا علم ہے، عبور ہے. آپ سمجھے آپ اگر وہ علماء نے دجال دے آتے بیعت کے اس طرح کرن گے وہ یہ وہابی ٹائپ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہہ رہے تجھے تو سنا یہ سب لوگ کریں گے آپ سب لوگ کریں گے یعنی فرقے ہیں نا جو ہم تو اہل سلسلہ ہیں ہم تو نہیں مانتے. خانہ کعبہ سے ایک آواز آئے گی کہ یہ امام مہدی ہے لوگ ان کی بیعت کریں گے اور پھر امام مہدی ان لوگوں کو لے کے شام کی طرف نکل جائیں گے. جی دوبارہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میں یہ بتا رہا تھا آپ کو کہ خانہ کعبہ میں آواز آئے گی کہ یہ امام مہدی ہیں اور اولیاء اللہ ہم کو پہچان لیں گے تو وہ علماء حق ہی کی طرف اور لوگ ان سے بیعت کریں گے اور پھر وہ سب کو لے کے شام کی طرف نکل جائیں گے. یہ احادیث میں لکھا ہوا ہے. عالموں میں سے ہی ہوں گے، نشانی ہے عالم ہی ہوں گے. آپ ان کو جو ہے اولیاء اللہ کہہ سکتے ہیں بالکل. یہ بات آپ کی جناب رضوی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ حج جو ہے موقوف ہو جائے گا، آپ کہتے ہیں حج کے دوران پہچانے جائیں گے، یہ کیسے ممکن؟ ہم نے تو احادیث میں یہ صحیح پڑھا ہے. اور وہ بہت کچھ ہے یہ جو اہل سنت کے یہ عالم ہیں. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ آپ اہل طریقت اور وہ جو ہیں ان میں سے ہوں گے اہل سلسلہ، آپ کی تو اہل طریقت چلتی ہے. ہم عالم اس کو ہی مانتے ہیں جو اہل سلسلہ اہل روحانیت. تو آپ مولا کے اندر تو آپ کی اہل طریقت، آپ کی طریقت مولا کائنات کے بغیر، آپ مولا کائنات ہی تو سرچشمہ ہے. ہمارا تو آپ سے یہ اختلاف رہے گا کہ آپ نے جنگ و دجال والے بنیاد سے نہیں رکھے. آپ کی اساس ہے مولا علی، مولا علی مولا کائنات سے ہی آپ کے تمام سلسلہ طریقہ چلتے ہیں. پورے مہدی پیش کیا ہے نا اس سے پورے یورپ میں پوری دنیا میں آپ محدود نہ کریں نا کہ مہدی جو ذات ہوگی وہ جنگ کرنے اور جدال کرنے آ رہے ہیں. آپ دیکھیے ظلم کو ختم کرنے کے لیے یہ بھی کرنا پڑتا ہے، یعنی تلوار لے کر آ رہے ہیں قتل کرنے کے ظلم کو. حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام آ رہے ہیں نا دجال کو قتل کرنے. نہیں تو وہ عیسیٰ علیہ السلام بھی انہی کی ہی، آپ جانتے ہیں علماء کے اندر یہ متفق عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام امام علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھیں گے، ان کی اقتداء میں نماز پڑھیں گے. عیسیٰ علیہ السلام اپنی حیثیت میں نہیں آ رہے ہیں، وہ بھی ایک جسے کہتے ہیں نا. نہیں میں معافی چاہتا ہوں، حنفی علماء کے نزدیک جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ افضل ہوں گے بطور نبی جیسے تھے. وہ تو صرف اس لیے نماز پیچھے پڑھیں گے کہ اقتداء کرنے پڑے گی کیونکہ وہ تکبیر ہو چکی ہوگی، نماز کا وقت ہو چکا ہوگا، لہٰذا یہ غلط ہے. یہ امجد حسین قادری صاحب حنفی علماء کے لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو امام مہدی علیہ السلام سے افضل سمجھتے ہیں. فضیلت ہوگی نا جب وہ امام مہدی علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، ان کی اقتداء میں نماز پڑھ رہے ہیں، ان کو اپنا امام مانتے ہیں، تو پھر فضیلت کس کی؟ علماء کا اتفاق ہے کہ امام مہدی علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کی ہوئی نا. تو یہ کہہ رہے ہیں حنفی، اگر کوئی حنفی علماء ایسا کہہ بھی رہے ہیں تو وہ پھر ایسی گمراہی کی بات کر رہے ہیں. آپ نے کہا نا کہ امام مہدی علیہ السلام صرف عالم ہوں گے، علی کو بھی نبی سے افضل کہا ہوا ہے، آپ امام مہدی کو بھی نبی سے افضل کہہ رہے ہیں. میں نے نہیں کہا، نبی نے خود فرمایا کہ یہ جس طرح موسیٰ کے لیے ہارون ہے اس طرح میرے لیے علی ہے. یار پھر مولا علی کی بات آ گئی، ہم امام مہدی کی بات کر رہے ہیں بھائی. نہیں امام مہدی بھی آپ نے نبی بات پر میں بات کر رہا ہوں، امام مہدی علیہ السلام ان کی بات کی اوپر میں بات کہہ رہا ہوں کہ یہ اہل طریقت جو ہیں ان کی طریقت تو چل، ان کی طریقت کی اساس ہی مولا کائنات مولا علی سے. آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ امام مہدی انبیاء سے افضل ہیں؟ میں نہیں، عیسیٰ علیہ السلام جب ان کی اقتداء کر رہے ہیں تو آپ دیکھ لیجئے کس کی فضیلت ثابت ہے.
نہیں باپ بتائیں نا, منہ سے بولے نا. نہیں آپ ہر ذی عقل ہر ذی عقل ذی شعور شخص یہ سمجھ سکتا ہے. آپ اپنی زبان سے کہیں کیا کہنا چاہتے ہیں. مثال کے طور پہ میں اگر صدیقی صاحب کی امامت میں نماز پڑھوں گا تو میں ان کو اپنے سے افضل سمجھوں گا. نہیں نہیں یہ بات تو نہیں ہے, یہ آپ کا منطق ہے. ایک منٹ ٹھہر جائیے ہولڈ آن, اس پر ڈٹے رہنا. ابھی ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام سے کسی دوسرے محلے میں چلے گئے, نماز کا وقت ہو گیا, حضور حاضر نہیں تھے. ابو بکر صدیق نے نماز کھڑی کر دی, حضور جب تشریف لائے تو نماز جاری تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے صف میں کھڑے ہو کے نماز پڑھنے لگے. تو ابو بکر صدیق نے ان کو پکڑ کے آگے کھڑا کیا حضور کو, حضور پھر پیچھے آ گئے اور ابو بکر کو آگے. دو تین دفعہ یہ ہوا, پھر حضور نے فرمایا کہ ابو بکر صدیق, نبی نبی ہوتا ہے آگے کھڑا ہو یا پیچھے کھڑا ہو, تم نماز جاری رکھو. اب آپ مجھے بتائیں, حضور نے ابو بکر صدیق کے نماز پیچھے پڑھی تو کیا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ابو یعنی بکر صدیق جو تھے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے ہو گئے ہیں؟ نہیں, تو پھر تو آپ کی بات ہی غلط ثابت ہو گئی ہے. میں نے عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے بات کہی کہ عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام سے افضل نہیں ہیں, ان کا مقام اپنی جگہ پر ہے. ابھی وہ نبی کی حیثیت سے نہیں آ رہے, وہ نبی ہیں لیکن وہ اپنی نبوت کو قائم کرنے نہیں آ رہے, وہ امام مہدی علیہ السلام کی اقتدا میں آ رہے ہیں اور ان کے معاون کے طور پر آ رہے ہیں. بطور نبی تشریف لا رہے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اور وہ نبی تو ہیں وہ, لیکن نبوت قائم کرنے نہیں آ رہے. وہ جو نبوت جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا قائم کردہ دین ہے اس کی بھائی علماء جو اس کی سر بلندی کے لیے امام مہدی علیہ السلام کے معاون بن کر آ رہے ہیں. یہ امام مہدی کافی نہیں ہے اس کی سر بلندی کے لیے. اب یہ حکمت خداوندی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس طرح اس کو ڈیزائن کیا ہے. اس میں یہ ہے بس, جواب ہے نہیں. تو اہل سنت والجماعت کے نزدیک امام مہدی کا مرتبہ انبیاء سے بڑا ہے یا انبیاء کا مرتبہ بڑا ہے؟ اس حوالے سے علماء کی بحث تو موجود نہیں ہے کہ مرتبہ کس کا بڑا ہے کس کا ہو, لیکن اتنا ضرور موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے اور ان کی اقتداء میں نماز ادا کریں گے. تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر دست مبارک پر بیعت کر رہے ہیں تو اس سے ثابت جو ہوتا ہے وہ یہ کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں زیادہ بلند ہے. جی بالا دستی ثابت ہوئی. لیکن جمہور علماء نے یہ بھی بات کہی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اصل میں تشریف لائیں گے تو حالت یہ ہوگی کہ تکبیر کہی جا چکی ہوگی, دوران تکبیر وہ آئیں گے تو ادب کی وجہ سے وہ کہیں گے جو تمہارے امام ہے بس وہی نماز پڑھا دیں کیونکہ دیر ہو چکی ہے تو پیچھے کھڑے ہو جائیں گے. یعنی ادب کی وجہ سے کریں گے, عظمت کی وجہ سے نہیں کریں گے. علماء یہ بات کہتے ہیں, علماء یہ کہتے ہیں بات. نہیں علماء غلط کہہ رہے ہیں. وہ جو بیعت کا ذکر ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بیعت کے ایک نظریہ ہے بیعت کا بھی ہم نے سنا ہے لیکن اس پہ بہت سے علماء جو ہیں انہوں نے خاموشی میں ضرورت نہیں اختیار کی ہوئی ہے نا, ان میں ضرورت ایمانی نہیں ہے خاموشی کہ وہ برملا کہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کی ذات والا عیسیٰ علیہ السلام سے میں امت کو الجھا رکھا ہے. ہم تو کہتے ہیں ابھی جب زمانے قریب نہیں ہے تو آپ یہ باتیں نہ چھیڑیں امت کے. نہیں دیکھیں حق ہے نا, آپ حق کی بات تو کہیں نا. ابھی دیکھیں امت کی عدالت لگی ہوئی ہے, اس امت کو بتانا ہے نا آپ نے. آپ سچ بتائیں نا امت کو. تو سچ تو یہی تاکہ امت خود فیصلہ کرے کہ کون غلط ہے کون صحیح ہے. پہلے ہی گمراہ کر رکھا ہے آپ نے فلسفہ. دیکھیں گمراہ کرنے کی باتیں تو چھوڑ دیں, غلط تصور لوگ سوچ سمجھ رکھتے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں انہوں نے غلط کون غلط ہے کون صحیح ہے. کتنی عوام کو بیوقوف بنا امت کی عدالت لگی ہوئی ہے اور لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کون کس طرح گھناؤنا کھیل کھیل رہا ہے اور کون کس طرح سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے اور آپ کے مقرر کردہ لوگوں کے سائے تلے چلتا آ رہا ہے. دیکھیے مجھے یاد آ گیا, تصور پیش کر کے ٹرک کی نہیں یہ تصور ہے لوگوں کو. میں نے لا مہدی الا عیسیٰ کی الفاظ بھی مجھے یاد آ گئے, یہ بھی حدیث میں آئے ہیں. اسی کا فائدہ آپ کے فرقے نے اٹھایا, انہوں نے بھی اٹھایا, یہ جو ہمارے برابر بیٹھے ہیں معافی چاہتا ہوں. نہیں فائدہ اٹھایا اس بات کا تو فائدہ اٹھانے کی نہیں, انہوں نے کہا میں ہی عیسیٰ ہوں. یہ گستاخی ہو گئی, یہ آپ کی وجہ سے آپ کے نظریات کی وجہ سے سارے فرقے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اگر آپ سیدھا ایک نظریہ رکھیں امام مہدی علیہ السلام نے بے شک آنا نہیں, وہ تو ان سے سوال ہوگا نا جب ان کی باری آئے گی تو ہم ان سے سوال کریں گے. نہیں تو ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے. اچھا آپ ایک منٹ رضوی صاحب آپ بتائیے لا مہدی الا عیسیٰ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا جو زمانہ ہے ظہور کا وہ وہی زمانہ ہے جس زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا. یہ الفاظ کیا کہہ رہے ہیں لا مہدی الا عیسیٰ؟ اس سے مرادی کے لا مہدی مہدی نہیں ہوں گے
بغیر عیسیٰ کے, لیکن میں اس کا مفہوم جو سمجھتا ہوں. ہاں تو عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کا ثبوت. اچھا آپ بتائیے آپ کیا اس کا مفہوم سمجھتے ہیں؟ جی بالکل, کہ جو امام علیہ السلام کے ظہور کا وقت ہے اسی وقت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی نزول ہوگا, اور دونوں ٹھیک ہے. اللہ صاحب آپ بتائیے. بھائی میں تو یہ مانتا ہوں کہ لا مہدی الا عیسیٰ کا مطلب یہ ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو اٹھا لیا تھا ان کو واپس بھیجنے کا اللہ نے قانون پورا کرنا ہے, تو وہ آئیں گے ضرور, اور جب آئیں گے جب امام مہدی ہوں گے. اور مرزا سلیم صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں جی دیکھیں یہ حدیث واضح طور پہ بیان کر رہی ہے کہ وہ ایک ہی شخصیت ہوں گے دونوں. یہی تو ہے نا, یہی تو مسئلہ ہے اس امت میں, یہی تو مسئلہ ہے کہ کوئی بات سننے کا موقع ہی نہیں دیتا. یار آپ ان کی بات تو سنیں یار, یہ بڑا مسئلہ ہے. آپ اپنا مکمل جو ہے جواب دیں. ہاں مکمل نقطہ نظر امام مہدی کے حوالے سے آپ بیان کر دیں جی, اور جو آپ آپ یعنی آپ کا جو یعنی آپ کا جو دعویٰ ہے اس کو قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش بھی کر دیں جی. یہ خیال اور آپ صبر و تحمل سے سنیں. گستاخی نہیں کریں. سننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس پر ایمان لا رہے ہیں جی. بھائی اپنا اپنا نقطہ نظر پیش کیا جا رہا ہے, نقطہ نظر اپنا اپنا عقیدہ ہے. آپ اپنا نقطہ نظر بیان کریں پلیز. ہاں جی دیکھیے 150 سال سے یہ امت انتظار میں تھی, 150 سال پہلے بھی, کہ ایک مسیحا آئے گا, ایک کال کی اوتار آئے گا, ایک مہدی آئے گا, عیسیٰ آئے گا. یہ ساری دنیا مختلف مذاہب میں انتظار کر رہی تھی جی. تو پھر اللہ نے بھیج دیا, یعنی قادیانیوں کے مطابق مرزا غلام احمد کو انہوں نے بھیج دیا اس دنیا میں, یعنی عیسیٰ بھی وہ خود آ گئے اور مہدی بھی خود بن کر وہ تشریف لے کر آ گئے. اور اس کی اب آپ بات سنیں. اچھا اب ان یعنی قادیانیوں کے عقائد کے مطابق کہ وہ دونوں ایک ہی شخصیت ہیں اور دنیا میں پیار اور محبت کا درس دیا, اور دیکھیں نعرے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ محبت سب کے لیے, نفرت کسی سے بھی نہیں, اور سب سے زیادہ امن پسند لوگ آپ دیکھیں گے کہ یہ سارے فرقے والے تو لڑتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کو کافر کہتے رہتے ہیں, حتیٰ کہ قادیانیوں کو بھی کافر کہتے ہیں, لیکن سب سے زیادہ پر امن لوگ قادیانی ہی ہیں. لیکن معافی چاہتا ہوں, آپ کروا رہے ہیں کہ وہی مہدی وہی عیسیٰ ہوں گے ایک شخصیت. یہ میں عقائد کی بات کر رہا ہوں نا, اب ثابت کیسے کریں؟ جب آپ یہ سوال کر رہے ہیں, کراس کوشچن کر رہے ہیں کہ ثابت کرو, آپ کا مطلب یہی مطلب ہے نا, جو بھی آپ سوال کریں گے اس کا یہی مطلب ہے. تو یہ جو آپ کے تمام فرقے والے ہیں نا, انہوں نے بڑی بحث کر لی, کوئی بھی شکست نہیں دے سکا قادیانیوں کو, تاریخ گواہ اس بات کی, کوئی بھی شکست نہیں دے سکا. یہ ساری باتیں ہو گئی, ان کو مہدی ہونے کا علم پہلے ہو گیا اور برسوں کے بعد اچانک ان کو یاد آ گیا میں عیسیٰ بھی ہوں. اسی وقت اعلان کرا تھا نا, برسوں کی کیا بات ہے, اپنی زندگی میں اسی وقت ہی انہوں نے بتا دی. جب الہام آتا رہا لوگوں کو بتاتے رہے, جیسے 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 ان کے اوپر الہام آتا رہا ویسے ویسے وہ لوگوں کو بتاتے رہے, گائیڈ کرتے رہے لوگوں کو, اور ہزاروں لوگوں کو باتھ روم میں آتے ہیں بہت سے. ہاں لیکن آج تک جتنے بھی دعوے دار آئے سب سے زیادہ پذیرائی مرزا غلام احمد کو ملی, باقی لوگوں کو ایسی پذیرائی نہیں ملتی. کافر تو سارے کہیں گے نا, سارے فرقے والے تم لوگ ایک دوسرے کو کافر کہتے ہو, کافر کی بات پہ کہتے ہیں. یہ بھی دیکھو کوئی بھی انسان کہیں بھی مر سکتا ہے, یہ تو رب کی مرضی ہے, کہیں بھی پانی میں بھی موت آ سکتی ہے, کہیں پر بھی مر سکتی ہے, کہیں پر بھی مر سکتی ہے. پہلے گال سوڑا تھے مرضی کا, میں تو جناب امام مسجد پتر نو آکھیا اگر تسی امام مہدی ہو آنے تے آ جاؤ, ٹائم آ گیا ہوں, نہیں تو میں دعویٰ کرنے لگا میں ثابت کر سکنا میری کرامت ظاہر ہو رہی ہے, میں ثابت کر سکنا تھے. الجہاد الجہاد لا حول ولا قوۃ الا بالله. تیار نہیں, سب لڑتے رہو آپس میں بیٹھ کے. مرزا صاحب کو تھوڑی تھوڑی مرچا سٹتا پہ, اسی لڑتے پہ تھوڑے تھی دیتی جا ہے, فتنا پھیلاتے رہو. اور ہم لوگ تو کی کرتا پیا, ہم تو تھوڑی تھوڑی پکی چلتا پیا نا, کسی لڑ جا تو میں پیا نہیں, باطن شیطانی تو شیطان نہیں ہے گا, تیرا ظاہر رحمانی باطن شیطانی. اوے اگر میری کرامتا سوڑ, کرامتا کرامتا ان کے سوڑ, پہلے میری گل پہلے سوڑ سے
ਮੇਰੀ ਤਸਵੀਰ ਆਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਓ ਹੋ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਾਡੇ ਹਜ਼ੂਰ ਉਹਦੇ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਵਾਪਸ ਵਾਪਸ ਕਰ ਗਏ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵੀ ਦੇ ਗਏ ਹੈਲੋ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਲੱਤ ਲੰਗੜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਈ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦਾ ਖਿਲਾੜੀ ਸਾਂ ਜੀ ਮੇਰੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕੱਸ ਗਈਆਂ ਨੇ ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡ ਖੇਡ ਕੇ ਲੰਗੜਾ ਕਰ ਦਿਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਕਿ ਲੂਲੇ ਤੇ ਲੰਗੜੇ ਦੀ ਇੱਕ ਰੱਗ ਵੱਖਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦਾਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨੀ ਆਏਗੀ ਤੁਸੀਂ ਦਾਵਾ ਕਰੀ ਦੋ ਦੋ ਰੱਗਾਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਨੇ ਖਲੋ ਜਾ ਤੂੰ ਲਾਲ ਟੋਪੀਆਂ ਲੰਗੜੀ ਮੇਰੀ ਸ਼ਕਲ ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਵੇਖ ਡਾਕੂ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਸੋਹਣੀ ਸ਼ਕਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਰਕੇ ਗਏ ਨੇ 21 ਕਰੋੜ ਦਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 21 ਕਰੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਲੱਤਾਂ ਠੀਕ ਕਰਾ ਤੁਹਾਰਾ ਹੀ ਭਾਈ ਹੈ ਬੇਗਮ ਦੌੜ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਮਰੀਜ਼ ਨਾਲ ਦੌੜ ਗਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕ੍ਰਾਂਤਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰਾਂਤਾ ਪੂਰੇ ਪੈਮ ਪਟਾਰੀ ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਇਨਸੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਯੇ ਹਲਵੇ ਸੇ ਇਨਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਇਤਨੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਆਪ ਕਿਆ ਦੇਵਬੰਦੀਓਂ ਕੇ ਯਹਾਂ ਵੀ ਯਹੀ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਜੋ ਸੁੰਨੀ ਮੌਲਵੀਓਂ ਕੇ ہمارے مدرسے میں تو یعنی دیکھے بنتی ہیں حلوے کی بھی بنتی ہیں گوشت کی بھی بنتی ہیں آپ کا داخلہ ممنوع ہے آپ نہیں آ سکتے ٹھیک ہے داخلہ بند ہے لیکن آپ میری ایک بات سن لیں کہ ایک بس میں ایک عورت جا رہی تھی اس کا بچہ رو رہا تھا اور ساتھ میں مولوی صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے یعنی ہاں وہ آپ لوگ خود فیصلہ کر لینا کہ وہ سنی تھا یا دیوبندی تھا تو مولوی صاحب بھی سفر کرتے بچہ رو رہا تھا ماں بولی تھی بیٹا حلوا کھا لے تو بچہ نہیں مان رہا تھا تو ماں نے کہا بیٹا اگر تو نہیں کھائے گا تو مولوی کو دے دوں گی میں حلوا اب مولوی صاحب تو خوش ہو گئے دل ہی دل میں پھر تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے بچہ چپ ہو گیا ماں نے پھر کہا کہ بیٹا حلوا کھا لے نہیں کھائے گا تو مولوی کو دے دوں گا کئی بار اس طرح سے اس نے کہا آخر جب اس نے کہا تو مولوی تنگ آ گیا اور جا کے بولا بہن جلدی فیصلہ کر لو میں چار اسٹاپ آگے نکل گیا ہوں یعنی حلوے کے انتظار تو یہ جو مولوی ہیں سارے یہ حلوے والے مولوی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں یہ وہ مولوی نعرہ لگا دو کافر ہیں سب کافر ہیں آپ کی نظر میں آپ کی نظر میں تو سارے ایک دوسرے کو کافر کہتے ہو نا اتنے نازک مسئلے کو آپ لوگوں نے فتنے کی نظر کر دیا آپ یہ تو بتائیں کہ آپ مرزا غلام احمد صاحب کو قادیانی جو یعنی امام مہدی سمجھتے ہیں وہ اس پہ کیا دلیل ہے دلیل تو پہلے تو یہ دیکھیں کہ بڑے بڑے لوگوں نے یہ بات تو تسلیم کی کہ مرزا غلام احمد بہت بڑا عبادت گزار اور عالم تھا یہ بات تو آج بھی لوگ کہتے ہیں اور پہلے بھی لوگ مانتے تھے علامہ اقبال نے بھی تعریف کی بالکل ہاں کہ کمال کی کیا بات ہے اس میں کمال کی بات یہ ہے عالم تو بہت گزرے ہاں بالکل لیکن لیکن جب ان کو الہام ہوا اس وقت عالم اسلام کا سب تو بڑا مولوی اس میں دعوے کی کیا بات ہے دعوے مہدیت کی ثبوت کیا ہے ثبوت تو یہ کہ الہام ان کے اوپر آیا اور انہوں نے لوگوں کو بیان کر دیا اب جو لوگ ان سے محبت رکھتے تھے جو لوگ ان کی بات مانتے تھے جن کو پتا تھا ان کا مقام ان لوگوں نے اس کی بات پہ لبیک کہا اور ان کے ساتھ لگ گئے اور ان کا دعویٰ تھا تو انہوں نے یہ لفظ کیسے کہہ دیا کہ جی میں 57 سال کی عمر سے نماز روزہ اعتکاف میں ہوں مجھ پر شیطان نہیں آ سکتا اور نماز جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی کہ میں ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو کے جو ہے نا اڑ نہیں سکتا تو حضور پاک کیسے جسم سے جا سکتے ہیں یہ باتیں انہوں نے کیوں کی یہ جو آپ اب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ثابت کریں تو ثابت تو تمہارے جتنے بھی مولوی ہیں نا وہ آج تک نہیں ثابت کر سکے ہم کو جھوٹا ثابت نہیں کر سکے تو آپ کیا ثابت کر سکیں گے کیوں نہیں کر سکتے آپ تو سوال پہ سوال دیتے رہیں گے ایک دلیل دیں گے میں دوسری دلیل دوں گا ہم تو سمپل ایک سوال پوچھ رہے ہیں کہ اس میں کتنی سچائی ہے کہ کوئی
کوئی عالم ان کو جھوٹا ثابت نہیں کر سکا. یہ تو تاریخ کی ریکارڈ ہے, سچائی نہیں ہے. یہ سچائی نہیں ہے, ریکارڈ پر ہے, یہ نہیں ہے سچائی. غلط ہے, یہ صرف دعویٰ ہے بس. نہیں بابا, مہر علی رحمۃ اللہ علیہ کا بتائیں نا کس نے غلط ثابت کیا. بابا مہر علی شاہ, مہر علی شاہ نے وہی اہل سلسلہ والی بات آ گئی نا, طریقت کی بات آ گئی نا, کہ ہم لوگوں کے پیشوا جو تھے بابا مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ, ولیوں میں سے, عالم حق میں سے تھے, انہوں نے ان کو ثابت کیا. اور جب وہ عاجز تو ہو گئے تھے علم, عاجز آ گئے, لیکن انہوں نے پین پھینک کے کہا کہ تو فیصلہ کر, پین نے لکھ دیا کہ قادیانی کافر ہے. اب یہ تو خیر کہنے کی بات ہے نا, پین نے لکھ دیا, لیکن دراصل حقیقت یہ تھی کہ انہوں نے پین لکھ کے اپنی شکست تسلیم کر لی کہ میں ہار گیا. انہوں نے اپنی شکست تسلیم کر لی, تو اللہ کی تائید آئی نا ان کے ساتھ. حضرت صاحب, انہاں دی پلاننگ یہ ہے کہ لوگاں دی, لوگاں ہر ایک بندے دے کولوں 30% اودی تنخواہ وچوں لے رہے نے, ہر ایک نو لٹ رہے نے, سیاسی پناہ, سیاسی پناہ دے ناں تے انہاں دے ویزے لواندے نے ہر ملک وچ, تے او صرف اس کارڈ نو یوز کر کے 30% ہر بندے نے, انہاں نے کہا کہ تسی اپنی تنخواہ دا لازمی دینا. اس دے بعد اے او پیسے اکٹھے کر کے دوسرے ملکاں جڑے غریب لوگ نے, انہاں نوں دے دے کے مرزائی بنا رہے نے. اگر یہ بات بنا رہے ہیں تے صحیح ہے کہ 30% لیتے ہیں تو کسی کا بھی اسائلم ریجیکٹ نہ ہو یہاں پر, سب 30% دیں اور اپنا اسائلم کرا لیں. اگر آپ کی بات جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں, اگر ایسا لوگ نہیں, مرزا صاحب میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے, جو آپ نے اپنا نظریہ بیان کیا ہے لا مہدی الا عیسیٰ, کہ وہ دونوں شخصیت جو ہیں ایک ہی ہستی میں ہیں, اس کو یہ اس ریفرنس سے کوٹ کرتے ہیں, جبکہ دوسری حدیث کے اندر تین شخصیات کا ذکر ملتا ہے کہ ایک ہی زمانے کے اندر تین شخصیات کا ظاہر ہونا ہے. وہ کیا؟ یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونا, حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہونا, اور دجال کا خروج ہونا. تو ہے تو بھائی, آپ نے اپنے آپ کو تیسری شخصیت سے کیوں محروم کر رکھا ہے؟ فرمایا کہ تم میں کیا حال ہوگا, تمہارا عیسیٰ علیہ السلام, ابن مریم, عیسیٰ ابن مریم بھی نازل ہوں گے اور میرا مہدی بھی وہاں پر ظاہر ہوگا. اور یہ بھی فرمایا کہ جس کے اول میں ابتدا میں ہوں, جس کے وسط میں عیسیٰ ہے, جس کے آخر میں مہدی ہے, اس امت کا کیا حال, کیا شان ہوگی؟ تو یہ لفظ کہاں چلے جائیں گے پھر, اگر وہ ایک شخصیت میں دونوں تو ہے نا, دونوں تو اس میں آ گئے نا. ہمیں یہ تینوں کیوں نہیں ہے ان میں تیسرا کیوں نہیں ہے؟ وسط میں تو یوں کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام تو اپنے بیچ میں آئے تھے نا. ان کا اشارہ یہ ہے کہ قادیانی مرزا غلام احمد صاحب دجال بھی ہیں کیا, یہ مطلب ہوں؟ نہیں, ان کا یہ تیسرا جو انہوں نے بتایا وہ ان کا عقیدہ یہی ہے. میرا عقیدہ یہ ہے کہ آپ ایک حدیث کو مان رہے ہیں, مہدی بھی بن گئے, عیسیٰ بھی بن گئے, دوسری حدیث کو جھٹلا رہے ہیں. غلام احمد مرزا غلام ان کو دجال بھی بننا چاہیے, سمجھ رہے ہیں؟ کیا وہ کام کر دیا؟ میرا نقطہ یہ ہے, صاف سے بھر دیا, ایک حدیث کو مان رہے ہیں. ہاں, یہ ان کی بات کا جواب دیتا ہوں میں. انہوں نے جو سوال کیا ہے, دیکھیں, انصاف سے بھرنے کی جو بات ہے تو وہ تو یعنی کہنے کی, اب جب علمی بات آ رہی ہے تو کہنا پڑے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایسا نہیں ہو سکا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تو افضل کوئی نہیں تھا, لیکن ان کے فرمایا اس وقت نہیں, سنو تو صحیح, اس وقت بھی ایسا نہیں ہو سکا. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہے نا کہ ان کے زمانے میں, اب جو ہدایت پر لوگ آئیں گے, دیکھیں معاشرہ جو ہے نا انصاف سے بھریں گے. معاشرے کی, معاشرہ فرد سے بنتا ہے, اگر فرد صحیح ہے تو معاشرہ صحیح ہوگا. فرد کے لیے انہوں نے کہہ دیا کہ جو ہے نا سب سے محبت کرو, نفرت کسی سے نہیں کرو. اگر یہ ہر بندہ اپنے اندر یہ چیز پیدا کر لے تو پورے معاشرے میں امن و سکون ہو جائے. وہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ہری پگڑی والے بابا بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے بھی جو ہے نا وہ تیاری کی ہوئی تھی کہ امام مہدی کا دعویٰ کریں, اور بھی بہت سارے لوگوں کا, طاہر القادری کا بھی یہی حال تھا. لیکن جب انہوں نے دیکھا دوسروں کا, جنہوں نے دعوے کیے تھے, ان کا اشر دیکھ کے وہ خاموش ہو گئے, ڈر گئے. لیکن انہوں نے اپنے پیاس بجھانے کے لیے امام انقلاب کے لفظ بنا لیے اپنے لیے. کہ آپ لوگ قادیانیوں کو کافر کیوں کہتے ہیں؟ مسئلہ کے اہل سنت, حالانکہ کلمہ گو کو مسلمان نہیں, کافر نہیں کہا جا سکتا بھائی, وہ تو کوٹ کا واضح طور پر ان کا ختم نبوت پر کامل ایمان نہیں ہے. بالکل, اس وجہ سے ہم ان کو بالکل کافر مانتے ہیں. کس وجہ سے یہ, کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایمان نہیں ہے؟ آپ اپنے اکابرین کی کتابیں اٹھا کر نہیں بتائیں نا, کتابوں میں سے بتائیں. آپ کو حضور کا نبوت کا دعویٰ کیا ہے انہوں نے؟ نبوت کا دعویٰ انہوں نے کر رکھا ہے, نبی کا نہیں, امام مہدی کا کہا ہے اور عیسیٰ کا کہا ہے. عیسیٰ علیہ السلام پہلے آ چکے تھے, آپ نے اور نبوت کا دعویٰ کیا گیا ہے پہلے؟ کیا نبوت, کوئی نیا نبی آ گیا؟ کوئی نیا نبی آیا ہے؟ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ آپ کا جواب دے یا آپ کا, آپ ایک ایک کر کے سوال کریں. ہاں, کوئی نئے نبی کا دعویٰ کیا آپ بتائیں بھائی. آپ لوگوں نے قرآن کی آیت کا وہ غلط مطلب لیا, وہاں لکھا تھا قدیان, انہوں نے کہا قدیان نہیں ہے, قادیان ہے.
بھائی پہلے آپ ایک ایک کر کے جواب دیں نا, آپ جواب دیں پہلے. کیا کوئی نئی نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کا اگر کہا ہے تو عیسیٰ علیہ السلام تو پہلے آ چکے تھے, تو نئے نبی نہیں ہے. دعویٰ ہو گیا نا بھائی میں نبوت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد پہلے آ چکے تھے, ٹھیک ہے. لیکن کوئی بھی شخص عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کو علیحدہ ہے نا, جو کہ آج سے 2000 سال پہلے. دیکھیں آپ کے نزدیک غلط غلط اور صحیح کی الگ بات ہے, لیکن اگر عیسیٰ کا کہا تو عیسیٰ تو آ چکے تھے نا, تو نئے نبی کا دعویٰ تو نہیں ہوا, ختم نبوت تو اپنی جگہ پہ. چلے نئے نبی کا نہیں, پرانے نبی, نبی تو نبوت کا تو دعویٰ کیا نا انہوں نے. تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبوت ہے ہی نہیں, تو یہ نبوت کا دعویٰ کرنا آپ کو کفر میں نہیں لے گا؟ نہیں, ایک منٹ میری بات سنیں, کیا آپ مانتے ہیں کہ عیسیٰ, چلے آپ مجھے غلط کہہ رہے ہیں نا, آپ کے عقیدے کے مطابق آپ مجھے یہ بتائیں عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے کہ نہیں آئیں گے, مجھے بتا دیں آپ. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ صرف یس یا نو کریں. آئیں گے, آئیں گے, بات ختم ہو گئی بس. تو امام مہدی الگ ہیں, عیسیٰ علیہ السلام الگ ہیں, یہ دو الگ شخصیات ہیں. امام مہدی نبوت کا دعویٰ تو نہیں کیا نا, یہ دونوں عیسیٰ کے ساتھ میں نہیں ہیں. آپ نے ان کو دو کردار بنا دیا. دوسرا سوال ہے, آپ نے دو کردار ایک شخصیت میں جمع کر دیے. یہ دوسرا سوال ہے, نہیں ختم نبوت سے آپ ہٹ گیا. دوسرا سوال کیا ہے؟ یہ دو کردار آپ نے بنا دیے, ایک شخصیت کو کہہ رہے ہیں. دو سوال کر رہے ہیں آپ, مجھے بتائیے نا, ایک ختم نبوت کی بات کر رہے ہیں, دوسرا یہ کہہ رہے ہیں ایک شخصیت, ایک ایک کر کے سوال کر رہے ہیں نا. چلے آپ اس کا جواب آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے دوسرا سوال ڈال دیا, اس کو تو پہلے کلیئر کر لیں. یہی وجہ ہے سوالوں کو کلیئر کر لیں. تمہارے جیسے نہیں, آپ پہلے کلیئر کریں. پہلے چھوارے مولوی آج تک شکست نہیں دے سکے. نہیں یہ کوئی بات نہیں, آپ جیسے آپ کو جب موقع ملا ہے نا, کافر کیوں کہا گیا؟ آپ جیسے جمہور علماء کا نظریہ آپ نے رد کیا ہوا ہے. جمہور علماء کا اتفاق اسی پر ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ عیسیٰ علیہ السلام الگ شخصیت کے طور پر تشریف لانے والے ہیں. اور یہ ختم نبوت کی بات کریں نا, ختم نبوت کہاں سے آ گئی؟ ہاں یہ بتائیے کہاں پر ختم نبوت, ختم نبوت کہاں سے آ گئی؟ یہ تو آپ مجھے کوئی کلیئر نہیں کر کے دے رہے. یہ ختم نبوت کے منکر کیسے ہیں, یہ ثابت کر, یہ ثابت کر کے دکھائے نا. کیجیے. اچھا یہ کیا بڑے بڑے عالم ان کے نہیں, ان کے آبا و اجداد نہیں کر سکے, یہ کیسے کر سکیں گے؟ یہ صرف ایک نعرہ ہے, ایک نعرہ ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے کہ یہ ختم نبوت کے منکر ہیں اور ہم پہرے دار ہیں. نبوت کے تسلسل کی بات کی گئی ہے کتابوں میں, آپ کی کتابوں میں, کیا وہ یعنی ختم نبوت سے انکار نہیں ہے؟ تسلسل تو چل ہی رہا ہے نا, نبوت کا تسلسل کیسے چل رہا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام نے آنا نہیں ہے, دوبارہ عیسیٰ علیہ السلام آ گئے. بھائی آپ ہی کی وجہ سے نبی کی حیثیت سے نہیں آ رہے, وہ تو پہلے سے نبی ہیں. یہ ایک الگ بات ہے نا کہ نبی کس حیثیت میں آ رہے ہیں. ختم نبوت کو کہاں ضرب لگ رہی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں قادیانی, یہ ایمان ہے. تو پھر آخری نبی ہے, ان کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا. نیا نبی تو پھر یہ مرزا غلام احمد کون ہے بھائی؟ یہ تو عیسیٰ اور مہدی کے دعویٰ کیا ہے نا. پھر عیسیٰ نے کہا نا آپ سے, یہی کہا نا آپ سے کہ ایک بندے کو, ایک نارمل انسان کو جڑے ٹوائلٹ دے جا کے ملے اندر باہر آ تیری اندر باہر نکل تیری ایسی تیسی کھول دے رکھ سلام نہیں ایک منٹ اج میں دسنا نہیں انہاں نو اور امام نے چھڈ دے میں جو مختلف گستاخ لوگ نے آپ نے کردار دیا ایک نبی نے اوتو آنا وے یہ ہے جو دعویٰ کیا ہے نہیں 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 ایک منٹ ایک منٹ یہ موسی کی بات نہیں سن رہا یہ کیا کردار ہے گستاخ لوگ نے نبوت ہے گستاخ ہے مرزا غلام احمد موت ہوئی ہے اور نبی بن گئے اور امام مہدی اقبال نے کہا تھا کہ گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان. یہ دیکھیں آپ ان کا کردار, یہ اللہ کی برہان بڑا سونا ہے. تو بچاؤ ٹوائلٹ ہور کوئی جگہ نہیں ملی دنیا دنیا کوئی جگہ خالی نہیں سی مولویوں کو سنبھالے. یہ جو ہے نا ماحول تھوڑا سا صبر و تحمل سے کام لیں. صبر و تحمل اور گستاخیاں کر تو نال بیٹھ کے مولوی یار اور تنوں کوئی آپ بھی شرم کر رہی ہے تو گستاخیاں کر رہے ہیں تو بیٹھا سن سن دے میں اس بیٹھ کے امت کی عدالت لگی ہوئی ہے, عدالت اپنا فیصلہ سنائے گی. آپ بیٹھے ہم تو خود دل سے دل و جان سے کافر سمجھتے ہیں ان کو, یہ تو عدالت کا احترام ہے. اچھا اب ایک بات جو ہے وہ ہم پوچھیں گے اپنے مرزا سلیم صاحب سے کہ جیسا کہ ناظم حسین رضوی نے کہا کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا جو انتقال ہوا ہے وہ ٹوائلٹ میں انتقال ہوا ہے. بالکل بالکل. تو اب سوچنا یہ ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں
کیا ٹوائلٹ میں اگر کسی کی موت واقع ہو جائے تو اس سے اس کے ایمان پر فرق پڑتا ہے یا اس کے ایمان پر، اس کے عقیدے پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ کس بات کی علامت ہے ٹوائلٹ میں جان کا نکلنا؟ اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ اگر آپ کے پاس اس کا جواب ہے تو پھر بتائیے. نہیں اس کے حوالے سے، کیونکہ موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. بہت اچھا سوال. موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے نا، میری بات تو ختم ہونے دیجیے. جی ارشاد. موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے. کوئی بھی بندہ یہ تو نہیں چاہے گا کہ وہ ٹوائلٹ میں مرے. بالکل. انسان کے اختیار میں ہو تو وہ مرے ہی نہ. صحیح بات ہے. انسان کے اگر اختیار میں ہو تو وہ مرے ہی نہ. تو اگر کسی کا ٹوائلٹ میں انتقال ہو گیا، اب جسے شاہ احمد نورانی صاحب جو تھے، اہل سنت والجماعت کے جو امیر تھے، ان کا انتقال بھی ٹوائلٹ میں ہوا. تو انسان کے تو اختیار میں ہے نہیں زندگی اور موت، یہ تو اللہ کے اختیار میں ہے. صحیح ہے نا؟ جی. انسان کے اختیار میں ہو تو وہ کیوں ٹوائلٹ میں جا کے مرے؟ ہر آدمی کا جی چاہے گا کہ مسجد میں جا کے مر جائے، سجدے کی حالت میں مر جائے. اب دیکھنا یہ ہے جی کہ کیا ٹوائلٹ میں مرنا کفر کی علامت ہے، گمراہی کی علامت ہے، یا یہ ایک محض اتفاق ہے؟ آپ کے علم کی روشنی میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جتنے بھی یہاں پر پیران طریقت ہیں، علماء اکرام ہیں، سب سے پہلے میں سید نعیم شاہ بخاری صاحب سے پوچھوں گا، آپ کا نقطہ نظر اس بارے میں کیا ہے کہ اگر کوئی ٹوائلٹ میں مر جائے تو اس کا ذاتی اس میں کتنا قصور ہے؟ کیا یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ مردود تھا، یہ کافر تھا، یہ گمراہ تھا؟ اس کے اوپر کچھ روشنی ڈالیے. میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو یہ موت اور زندگی جو ہے وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اگر انسان کے ہاتھ میں ہو تو مرنا ہی نہ چاہے گا. لیکن جو دنیاوی طور پہ جو دیکھا جاتا ہے کہ ٹوائلٹ جو ہے وہ ایک گندی جگہ ہے، اور ایک روحانی جو کوئی شخصیت ہو، اور روحانی جو شخصیت ہوتی ہیں ان کو کچھ نہ کچھ اپنے اوپر یہ کنٹرول تو ہوتا ہے، ان کو اپنی موت کا بھی پتہ ہوتا ہے، کہ یعنی جو ان کا روحانی سلسلہ ہے ان کو اپنے وقت کا پتہ ہوتا ہے. تو ایسے وقت میں جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جا کے ٹوائلٹ میں بیٹھیں اور ان کا جو انتقال ہو وہ ٹوائلٹ نہیں. اگر آدمی کو یعنی آ جائے ٹوائلٹ جی تو پھر کیا کرے وہ؟ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ وہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے. ملک الموت کو ایکسکیوز می کہہ کے چلا جائے جی، اس کو اختیار نہیں ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور ایسی صورت میں جو ہے ہمیں اس بات انسانی یعنی جو مجبوریاں ہیں اس کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ اگر ان کا انتقال، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ نورانی میاں کا انتقال بھی ٹوائلٹ میں ہوا، اور ان کو تو اہل سنت والجماعت والے جو ہیں اپنا بہت بڑا پیشوا سمجھتے ہیں اور بڑے عالم تھے وہ. تو رضوی صاحب تو کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں رہے، نہ نادیم حسین صاحب کچھ کہنے کے قابل رہے. تمہارے پیشواؤں کا خود ٹوائلٹ میں انتقال ہوا ہے، خود تم قادیانیوں کے اوپر کیا قدغن لگانا چاہتے ہو؟ صحیح بات، بالکل صحیح بات. بس یہی مسئلہ ہے. آپ لوگوں کے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ نہیں. میں تو صرف اتنا ہی عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کے پاس اس بات کا جواب ہے یا نہیں ہے؟ بالکل، تھوڑا سا مختصر سا ہلکا سا ایک ٹچ ہے. ہاں تو مکمل جواب تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا شخص جس کو بے شمار لوگ اپنا روحانی قائد مان رہے تھے جی، اس کی اگر موت ٹوائلٹ میں ہوگی تو میں اس کو یہ کہوں گا کہ اللہ کی طرف سے فرعون کی طرح عبرت ناک موت عطا ہوئی ہے اس کو، تاکہ لوگ عبرت لیں، سبق لیں. ہم اس واقعے کو سرکار گوھر شاہی کی تعلیمات کی روشنی میں دیکھتے ہیں. ٹوائلٹ میں مرنا کیسا ہے؟ جی. روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت آتا ہے، اور جب ملک الموت آتا ہے کسی برگزیدہ ہستی کے سامنے، کسی ولی کے سامنے، کسی نبی کے سامنے، اس کی روح کو قبض کرنے کے لیے، تو تمام تر آداب کو ملحوظ خاطر رکھا جاتا ہے. سب سے پہلے ملک الموت آ کے سلام پیش کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا آپ کو سلام ہو. اس کے بعد ملک الموت اجازت لیتا ہے کہ اللہ کا یہ حکم ہے، کیا آپ اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ کی روح قبض کر لوں؟ اگر وہ ہستی کہتی ہے کہ ٹھہر جاؤ، تو ملک الموت کو جرت نہیں کہ وہ زبردستی کر لے اس ہستی کے ساتھ، ولیوں کے ساتھ. ملک الموت کو اللہ کی طرف سے پیغامات ہوتے ہیں، انسٹرکشنز ہوتی ہیں کہ میرے دوستوں، میرے نبیوں، میرے مرسلین کا ادب رکھنا ہے. ادب سے سلام پیش کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اجازت لیتے ہیں، اور اگر وہ ولی یا وہ نبی یا مرسل کہہ دے
کہ ابھی میں نے نہیں مرنا، تو ملک الموت زبردستی نہیں کر سکتا ان کے ساتھ۔ تو اگر مرزا غلام احمد قادیانی کوئی برگزیدہ ہستی ہوتا تو ملک الموت سب سے پہلے آ کے سلام پیش کرتا اور پوچھتا، اور اس عزت کو، اس تعظیم کو جو اللہ نے سکھائی ہے ملک الموت کو، انبیاء، اولیاء، فقراء کے حوالے سے ملوز خاطر رکھتا کہ عزت کا، تعظیم کا، ادب کا تقاضا یہ ہے کہ ایک پاکیزہ اور طاہر جگہ ان کی روح قبض کی جائے، ایک پاکیزہ اور طاہر جگہ پر ان کی روح قبض کی جائے۔ اتنی بے عزتی، اتنی بے حرمتی کسی برگزیدہ ہستی کی ملک الموت کر ہی نہیں سکتا، سمجھے آپ؟ تو یہ ایک پروٹوکول کے خلاف ہے۔ اگر واقعی کسی کو باتھ روم میں موت آ گئی تو پھر وہ انسان ایسا ہوگا کہ جس کو ملک الموت کوئی پروٹوکول نہیں دینا چاہتا، بلکہ عبرتناک موت بنانا چاہتا ہے تاکہ لوگوں کی زبانوں پر بھی آ جائے کہ یہ کتنا بڑا دشمن خدا تھا۔ تو باتھ روم میں مرنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ بندہ جو ہے ملک الموت کی نظر میں قابل احترام نہیں تھا، اور ملک الموت کی اپنی مرضی اور منشا نہیں ہوتی ہے، ملک الموت کی مرضی اور منشا اللہ کی مرضی، اللہ کی منشا پر مبنی ہوتی ہے۔ اب رہ گئی بات یہ کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے اپنے آپ کو عیسیٰ کہا اور مہدی بھی کہا، کیا اس بات سے ختم نبوت پر فرق پڑتا ہے؟ کم سے کم میری نظر میں یہ کہنا کہ میں عیسیٰ ہوں، میں مہدی ہوں، یہ ایک دعویٰ ہے، گمراہ کن دعویٰ ہے، لیکن ختم نبوت سے اس کا کوئی تعلق میں نہیں سمجھتا۔ اپنے آپ کو عیسیٰ کہنا، اگر یہ کہنا کہ بھائی میں نبی ہوں، تو یہ ختم نبوت کی خلاف ورزی ہو گئی ہے۔ میں منصف مزاج ہوں، میں اس بات کو، اس جملے کو کہ میں عیسیٰ ہوں، میں اس کو ختم نبوت نہیں سمجھتا کہ ختم نبوت پر فرق پڑا ہے۔ اگر یہ ختم نبوت پر فرق پڑا ہے تو پاکستان میں سرکار گوھر شاہی کے ایک فرزند بھی ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو عیسیٰ کا دعویٰ کیا، اس کو پھر بھی مردود قرار دو۔ پاکستان میں آفتاب احمد خان راول پنڈی میں اپنے آپ کو معشوق گوھر شاہی کہلانے والے، وہ بھی اپنے آپ کو پہلے عیسیٰ سمجھتے تھے، سرکار گوھر شاہی نے ان کو سمجھایا کہ 295 لگ جائے گی، باز آ جا اپنے دعوے سے، تو پھر وہ ڈر گیا، پھر عیسیٰ کے بعد اس نے معشوق گوھر شاہی کا دعویٰ کیا۔ ان کو بھی ختم نبوت کے اندر گھسیٹو نا، انہوں نے بھی تو عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ تو خالص اس بنیاد پر کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا ہے کہ میں ہی عیسیٰ ہوں، میں ہی مہدی ہوں، یہ گمراہ کن دعویٰ ہے، لیکن اس دعوے سے ختم نبوت کی شق لاگو نہیں ہوتی قانوناً۔ ختم نبوت کا اگر کوئی فرق پڑتا ہے تو اس جملے سے پڑے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد معاذ اللہ فلاں شخص نبی ہے، یا میں نبی ہوں، یا وہ نبی ہے۔ اگر یہ سمجھا جائے گا، یہ کہا جائے گا، تو یہ جو ہے کفر ہے اور توہین ہے، توہین رسالت ہے۔ تو اب جو ہے وہ قادیانی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کا کیا گمان ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قادیانیوں کا یہی گمان ہے کہ وہ اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اور یہی گمان۔ اب یہ جو حضرات ذکر کر رہے تھے کہ بھئی وہ حضور کا تسلسل ہیں، اس سے کیا مراد ہے؟ وہ میری سمجھ میں نقطہ نہیں آیا، آپ کچھ بیان فرمائیں گے؟ آپ کیا کہنا چاہتے تھے؟ یہ بات تو ہم سے پوچھا تھا کہ اس کا مطلب معنی انہوں نے کیا لیا ہے۔ ہمارے نزدیک تو حضور کے تسلسل ہونے پر ختم نبوت پہ فرق آ رہا ہے، کیونکہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہو گئی، حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اس جہان فانی سے تشریف لے کر چلے گئے۔ آپ ان کو کس طریقے سے حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا تسلسل کر رہا ہے نا، کہ ان کی جو تعلیمات ہیں اسی کو جاری رکھا ہوا ہے نا، ان کی تعلیم وہ تو ہر ولی نے کیا، ہر قرآن و حدیث کی تعلیمات ہیں حضور کی تعلیمات، نئی بات تو نہیں کری نا، اس کو تو تمام کے تمام علماء نے جاری کیا ہوا ہے۔
نہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ مجھ پر بھی وحی آئی ہے نماز کے دوران کہ تم نبی ہو, تم دعویٰ کرو کہ تم کو نبوت عطا ہوئی ہے. نبوت کا نہیں, الہام کا کہا ہے, الہام کا کہا ہے, وحی کا نہیں کہا ہے. وہ تو احتیاطاً الفاظ کا آگے پیچھے پھیر کر لیا نا, بات تو وہی کہی ہے نا انہوں نے کہ میرے پاس بھی جو ہے یہ. مرزا سلیم صاحب, آپ لوگوں کے اوپر ایک بہتان کہہ لیں یا الزام یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں نے قرآن میں رد و بدل کر دیا ہے. نہیں, یہ تو سراسر بہتان ہے. وہی کلمہ ہے, وہی قرآن ہے جو سارے فرقے والے پڑھتے ہیں, وہی قرآن ہے. لیکن اس کی جو اس کی تشریحات ہیں, ہاں تشریحات, اس میں تو رد و بدل کیا ہے نا. تشریحات میں تو سب میں فرق ہے, اب اس کو رد و بدل کہہ لیں یا حق کہہ لیں, وہ تو سارے فرقوں کا ایک دوسرے سے اس بارے میں اختلاف ہے. اب اس کو رد و بدل کا الفاظ استعمال کر لیں یا آپ یہ کہہ لیں کہ وہ مختلف ہے ایک دوسرے سے. یہ جو حضرت صاحب فرما رہے ہیں کہ آپ نے متوفی کا معنی کچھ اور لیا ہے عام تشریحات سے ہٹ کے, اس کے بارے میں ذرا گفتگو فرمائیں, کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کہ ہمارے ہندوستان پاکستان میں یہ لفظ جو استعمال ہوتا ہے, یعنی یہی ایک مین پوائنٹ ہے کہ فوت شدہ شخص کو متوفی کہتے ہیں کہ بھائی متوفی وہ ہیں. تو قرآن میں اردو میں متوفی کہتے ہیں فوت شدہ شخص کو یا عربی میں بھی کہتے ہیں؟ اردو میں ہی کہتے ہیں, لیکن کیونکہ اردو میں بہت سارے الفاظ مختلف زبانوں سے بھی آئے ہیں, عربی سے بھی آئے ہیں, تو لہٰذا متوفی کا لفظ جو رائج ہے وہ یہ فوت شدہ شخص کے لیے کہا جاتا ہے. جی, آپ کا اس بارے میں کیا گمان ہے ندوی صاحب؟ جی بالکل, ان کا عقیدہ باطل ہے. قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے یہ ہے کہ ان کو زندہ اٹھا لیا گیا, ان کو مردہ مت کہو, ان کو زندہ رفع اللہ علی, یعنی ان کو زندہ اٹھا لیا گیا اور وہ دوبارہ ظاہر ہوں گے. لیکن جو آیت یہ پیش کر رہے ہیں اس کے اندر ان کا جو ہے کہنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جی ان کو مار دیا اور مارنے کے بعد اٹھایا, یہی کہہ رہے ہیں نا آپ؟ جی یہی کہہ رہے ہیں. نہیں, یہ عقیدہ غلط ہے, ان کا باطل ہے. لیکن قرآن کی آیت پیش کر رہے ہیں نا بھائی, وہ اس میں قرآن مجید میں متوفقہ کا ذکر آیا ہے. نہیں, قرآن کی اس آیت کو انہوں نے اپنے معنی پہنائے ہیں. تو آپ بتائیں کہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے حساب سے تو متوفی کا کیا مطلب ہوتا ہے یہ بتا دیں. وفا اللہ سے, یعنی وفا کر گیا, یعنی اس دار فانی سے جو ہے وہ وفا اپنا جو وفا کر گیا یعنی اللہ سے. تو وفا کے کئی مطلب لیے جا سکتے ہیں. متوفی اس سے نکلا ہے, متوفی کا یعنی مطلب جو ہے وہ فوت ہونے سے ہی نہیں ہے, اس کا مطلب کچھ اور بھی ہو سکتا. اللہ بخاری صاحب, آپ قادیانی کے بارے میں آپ کا گمان اور عقیدہ کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں ان کے بارے میں؟ جو ان کے بارے میں ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ان کا عقیدہ جو ہے باطل ہے. باطل ہے بالکل, کیونکہ جو عیسیٰ کے بارے میں جو ہے قرآن نے بتایا کہ وہ ماں قتل ہوا ماں صلب ہوئے اللہ خیر, یعنی ان کو نہ قتل ہوئے ہیں نہ ان کو صلیب پر چڑھایا گیا ہے, اور ان کو زندہ اٹھایا گیا ہے, اور زندہ اٹھانے کے بعد جب وقت آئے گا ان کا نزول تو ان کو. تو زندہ کے لیے کوئی لفظ استعمال کیا ہے کہ؟ نہیں, میں اپنے طور پہ کہہ رہا ہوں. بتائیں تو صحیح. نہیں, وہ قرآن مجید میں زندہ کے لیے کوئی لفظ استعمال ہوا ہے کہ زندہ اٹھایا گیا؟ جب دیکھیں نا, جب کوئی قتل نہیں ہوا اور ان کو صلیب پر بھی چڑھایا گیا, صلیب پہ چڑھانے کے بعد دو صورتوں میں موت تو نہیں آتی ہے, اس کے علاوہ بھی موت آتی ہے. یہ تو آپ نے دو صورتیں بتائی نا, قتل بھی نہیں کیا گیا, یہ بالکل صلیب پہ بھی نہیں چڑھایا گیا, ہو سکتا ہارٹ اٹیک ہو گیا ہو, نہیں ہو سکتا کسی اور بیماری سے مر گئے ہوں. یہ بھی صحیح ہے کہ لوگ گولی مار کے بھی جو کسی کو مار دیتے ہیں, لیکن جو واقعہ ان کے ساتھ ہوا تھا, اب اس حوالے سے بات ہو رہی ہے نا کہ ان کو صلیب پر چڑھایا گیا تھا, اور وہ زمانے کے جن لوگ جو تھے یہودی, انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ہم ان کو قتل کر دیا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دوسرا انتظام فرمایا تھا, اور اس کی اس واقعے کو قرآن میں, اگر آپ کا قرآن پہ ایمان ہے یا نہیں. ہاں بالکل ہے. اگر ہے تو پھر اس بات پہ بھی آپ کو ایمان لانا پڑے گا. نہیں تو زندہ کا لفظ تو بتائیں نا کہاں پر استعمال کیا. بھائی وہ پوچھ رہے ہیں نا, زندہ کا لفظ کہاں ہے قرآن میں, یہ بتا دیں آپ بس. کہ زندہ اٹھا لیا, آپ تو یہ آپ کہہ رہے ہیں نا, قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ زندہ اٹھایا؟ قانون کئی موقع پہ انہوں نے, کئی موقع پہ مرزا غلام احمد نے نا نبی ہونے کا دعویٰ کیتا ہے. جی میں ثابت کر سکتا ہوں. یہ ہٹا ہے بس ان کو. آپ جو ہے نا تھوڑا سا, آپ بھی تھوڑا نرم گوشہ اختیار کریں. اتنا میں نے تو قرآن کی دلیل مانگی تھی نا, کون سی غلط بات کہی تھی؟ میں نے تو یہی کہا تھا کہ قرآن میں بتایا کیا لکھا ہوا ہے. مرزا صاحب میری سن لیجیے, ان کی آخری بات جو ہے وہ یہی ہے سنبھل کے, زندہ ہونے کا نہیں, لیکن جو یہ
قانون فطرت ہے، جو مر جاتا ہے وہ دوبارہ اس دنیا میں نہیں آتا۔ وہ اس کو پکڑ کے رکھنا سیکیورٹی ذرا۔ ہاں تو جو مر جاتا ہے وہ دوبارہ زندہ، وہ اپنے جسم سمیت واپس نہیں آتا ہے۔ لیکن آپ تو کہتے ہیں ہمارے ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے دوبارہ۔ میں بتا یہی تو بتا رہا ہوں، قرآن یہ قرآن کہہ رہا ہے نا کہ وہ قتل ہوئے نہیں ہیں اور ان کو صلیب پر نہیں چڑھایا گیا، ان کو ہم نے ایسے ہی اٹھا لیا ہے۔ یعنی زندہ کا لفظ، اگر جب وہ قتل نہیں ہوئے تو زندہ رہے نا۔ نہیں تو پھر کسی اور صورت میں بھی تو مر سکتے ہیں نا۔ نہیں وہ جو بات ہوئی ہے جب قتل کی اور صلیب کا انکار کر دیا، کیونکہ لوگوں نے یہ دیکھا تھا۔ یہ بھی کہا گیا ہے قرآن میں، صاف ہے نص قرآن میں کہ وہاں پر ایک شبہ پیدا کر دیا، شبہ پیدا کر دیا، ایک شبہ پیدا کر دیا۔ شبہ میں دونوں باتیں آ سکتی ہیں نا، ہاں نا، دونوں آ سکتا ہے نا۔ اچھا یہ بتا دیں، چلے یہ بتا دیں، وہ آپ کے نزدیک انتقال کر گئے تھے نا، قبر ان کی افغانستان میں۔ استغفر اللہ، اب یہ دیکھیں، اب یہ دیکھیں، یروشلم سے افغانستان کیسے گئے؟ افغانستان میں مزار ہے وہاں پر تو دفنانے کے لیے، افغانستان یعنی یروشلم میں انتقال ہوا جو اتنی مقدس جگہ ہے، وہاں دفنانے کے بجائے۔ کس زمانے میں پتا ہے؟ 2000 سال پہلے گدھا گاڑی پہ رکھ کر جو ہے نا، نعوذ باللہ۔ نہیں ہوتا جگہ فوراً دن میں اس طرح تو، یعنی اگر آپ کیسی جگہ، آپ رخ موڑ رہے ہیں، آپ وہ لفظ دکھا رہے ہیں قرآن سے، قبر کی بتا رہے ہیں، وہ بتائے نا آپ کو زندہ اٹھا لیا ہوا تھا نا، انتقال 2000 سال پہلے۔ نہیں میں کہا افغانستان کیسے آئی ان کی بھائی، انسان کی دو صورتیں ہیں یار۔ وہ پوچھ رہے ہیں آپ سے کہ آپ یہ لفظ بتائیں نا کہ زندہ اٹھا لیا، اس کا قرآن میں کہاں ذکر ہے؟ آپ کے پاس ہے جواب تو دے دیں۔ نہیں ہے نا، میں نے تو جو کوئی بھی عالم جواب دے سکتا ہے تو دے دے۔ ان میں سے کوئی بھی عالم جواب نہیں دے سکتا۔ متوفی کا تذکرہ کر رہے ہیں، اسی آیت کے اندر جو بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ نے ان کو پورا پورا ہونے سے مراد یہ ہے کہ جسم اور روح دونوں چیزیں جو ہے ان کے اندر ثابت ہیں، پورا ہونا، پورا کا پورا اٹھا لیا ان کو۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جیسے کہ ایک صاحب نے کہا کہ امام مہدی علیہ السلام کا ذکر جو ہے قرآن مجید میں نہیں ہے، آپ کیوں مار رہے ہیں ان کو؟ وہی بات آپ کر رہے ہیں کہ قرآن کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا ذکر نہیں ہے، آپ کیوں مار رہے ہیں؟ ہمارے لیے احادیث بھی اتنی معتبر ہیں جتنی کہ قرآن کی آیت مبارکہ ہیں۔ اگر یہ اگر رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا فرمایا ہے تو ہمارے لیے اس کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر قرآن کے اندر امام مہدی کا تذکرہ موجود نہیں ہے، اگر قرآن کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ نزول کا ذکر موجود نہیں ہے، اس کے باوجود بھی ہمارے لیے اس پر ایمان لانا اس لیے ضروری ہے کہ احادیث مبارکہ میں اس کا ذکر ملتا ہے، اور مستند بخاری شریف میں، مسلم شریف میں، ابن ماجہ میں اور دیگر کتب احادیث کے اندر دونوں ہستیوں سے متعلق کئی روایت موجود ہیں۔ اگر بالفرض ہم یہ بات مان بھی لیں، بالفرض کہ امام مہدی علیہ السلام کا ذکر قرآن کے اندر موجود نہیں ہے، جو کہ اکثر لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں، آپ نے بھی ایک سوال اٹھایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول، دوبارہ نزول ہونے کا ذکر قرآن میں موجود نہیں ہے۔ نہیں یہ میں نے نہیں کہا، یہ تھوڑی کہہ رہا ہوں کہ زندہ ہونے کا، زندہ ہونے کا وہ نہیں ہے۔ اگر زندہ اٹھا لیا تو قادیانی، قادیانی دوبارہ تو آنے کا کہا ہے، دوبارہ تو آنے پہ یقین ہے، صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بتائیں نا کہ کہاں پہ ہے کہ زندہ اٹھا لیا، صرف دو صورتیں بتائی، قتل نہیں کیا گیا۔ کسی کھوتی کے بچے تیری دماغ سے کیا گل کیوں نہیں بڑھتی؟ ایک بندہ مریا نہیں تو زندہ ہو گیا نا، نہیں کیسے لکھ کے دیں کہ زندہ ہے؟ اردو کا لفظ ہے کل نفس ذائقۃ الموت، بھئی قرآن میں ہے کل نفس ذائقۃ الموت، چک لیتا ہے مرے نہیں تمام انسان ہے نا۔ قانون قدرت یہ ہے، اللہ بھی دیکھیں، جب کوئی مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد زندہ واپس نہیں آتا، وہ دوبارہ زندہ اس دنیا میں نہیں آئے گا۔ اچھا آپ یہ بتا دیجیے، آپ کے پاس کوئی کلیئر کٹ ایسی آیت ہے جہاں پر لکھا ہو زندہ اٹھایا؟ بھئی جب قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ان کو نہ قتل نہیں ہوئے، قتل نہیں ہوئے تو زندہ رکھے نا وہ زندہ، یہ اس کا مطلب یہ ہے، یہ نہ کہیں نہیں زندہ، لفظ زندہ آیا ہے یا نہیں آیا ہے یہ بتائیے۔ مرے ہوئے کو قتل کیا جاتا ہے کیا؟ مرے ہوئے کسی کو قتل، آج جو پہلے قتل ہو چکا ہو، مر چکا ہو، اس کو پھر قتل کیا جاتا ہے کیا؟ اب وہ قتل بھی نہیں ہوئے، ان کو صلیب پہ کیا، مردہ کو صلیب پہ چڑھایا؟ یہ دو صورتیں بتائیں گے، تیسری صورت ہو سکتی ہے، چوتھی صورت ہو سکتی ہے، قتل نہیں ہوئے، ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، جو بیماری سے مر سکتے ہیں، ہارٹ اٹیک ہونے کے بعد کوئی اور بیماری سے مر سکتے ہیں۔ دو صورتیں بتائیں گے کہ بھائی ان کو صلیب پہ نہیں چڑھایا گیا اور نہ قتل کیا گیا، لیکن یہاں شبہ ہو گیا۔ لوگوں کے پاس ایسی کوئی آیت نہیں ہے جس میں لکھا ہو کہ زندہ اٹھایا۔ قرآن ہمارے لیے سب سے بڑی حدیث، میں قرآن کی بات کر رہا ہوں یار، قرآن کی بات کرو نا پہلے۔ کیا قرآن کی کوئی آیت ایسی ہے جو یہ کہتی ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے زندہ اٹھایا؟ ان سے مناظرے کی تیاری، صرف اس بات کا جواب دینا، زندہ کا کچھ جو ہے نہیں ہے۔ چلیں پھر خاموش ہو جائیں، بیٹھ جائیں، بالکل امت کی عدالت۔ وما قتلوہ وما صلبوہ بل رفع اللہ الیہ۔ اب ہم دکھاتے ہیں کہاں پر لکھا ہے، یہاں ذرا میری طرف توجہ دیجئے، یہاں لکھا ہے وقولہم، ان کا کہنا ہے، انا
قتلنا المسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ، ان کا کہنا یہ ہے یہودیوں کا کہ ہم نے قتل کر دیا مسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ کو، وما قتلوہو قتل نہیں کیا، وما صلبوہو نہ ان کو مصلوب کیا، ولیکن شبہ لہم بلکہ ان کے لیے یہاں پر ایک شک پیدا کیا گیا۔ اچھا اب یہاں دوبارہ وہیں چلتے ہیں، وما قتلوہو وما صلبوہو، نہ ان کو قتل کیا اور نہ ان کو صلیب پر چڑھایا، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ نام دیکھیں آپ، المسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ، جب کوئی مر جاتا ہے تو اوپر اس کا جسم جاتا ہے یا روح جاتی ہے؟ اوپر اس کی روح جاتی ہے نا۔ اللہ نے کیا کسی مردے کو اٹھایا ہے اوپر؟ اللہ نے کیا کسی مردے کو، آدم سے لے کر محمد رسول اللہ تک جو اس دنیا سے چلا گیا، کیا اللہ نے اس کو اوپر اٹھایا ہے مردہ حالت میں؟ نہیں نا۔ یہ بات جسم کی ہو رہی ہے، کیونکہ روح کے نام کے ساتھ ابن مریم نہیں ہے، روح کے ساتھ ابن مریم رسول اللہ نہیں ہے، عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ کو اوپر اٹھایا ہے جو کہ جسم کا نام ہے۔ مر جاتے تو جسم یہیں رہ جاتا، نسبت مریم یہیں دفن ہو جاتی، صرف روح عیسیٰ اوپر جاتی۔ اگر مر جاتے تو جسم کو کیوں اٹھایا جاتا؟ اگر مر جاتے تو جسم کو کیوں اٹھایا جاتا، جسم کو دفنا دیا جاتا؟ اب قادیانی کہتے ہیں کہ افغانستان میں مزار بھی ہے ان کا، ان کو دفنا بھی دیا ہے تو اٹھایا کس کو تھا پھر؟ اگر افغانستان میں مزار بھی ہے ان کا، ہاں تو پھر اٹھایا کس کو تھا؟ اگر وہ مر گئے تھے تو مرنے کے بعد اٹھایا کہاں جاتا ہے جسم کو؟ جسم کو دفنایا جاتا ہے، روح کو اوپر لے کے جایا جاتا ہے، اور وہ تو سب کی اوپر جاتی ہے روح، عیسیٰ علیہ السلام اکیلے تھوڑی تھے جن کی روح اوپر جاتی۔ تو یہ ہے غلط، یہ تعلیم تمہارے مولویوں کے پاس تھی نہیں نا، اس لیے قادیانی کو نہ میر مہر علی شاہ نے جواب دیا۔ اب یہ گوھر شاہی کا غلام یہ کہتا ہے کہ اب جس قادیانی کو شوق ہو پیاس بجھا لے آ کے، وہ پیر مہر علی تھے، یہاں پیر مہر علی نہیں ہے، یہ وہ بارگاہ ہے جس کے لیے پیر مہر علی نے کہا تھا اتھے جا نہیں ہو بولن دی۔ اسی بات پر آج کی گفتگو کا اختتام کر دیتے ہیں۔